أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي اور یہ کہ میں اپنے آپ کو کوئی بہت یہ نہیں سمجھتی کہ میں مجھ سے گناہ سرزد نہیں ہو سکتا، میں اپنے نفس کو بری نہیں کہتی. ان نفس لامارۃ بالسوء، نفس جو ہے انسان کا وہ تو بری کا حکم دیتا ہی ہے. الا ما رحم ربی، سوائے اس کے کہ جس پر اللہ کا رحم ہو گیا ہو. ان ربی غفور الرحیم، یقیناً میرا رب جو ہے بہت غفور الرحیم ہے. ایک تو یہ ترجمہ ہے اس رائے کے مطابق کہ یہ سارا کلام جو ہے اسی زلیخا کا ہے. اصل میں اسی اعتبار سے ہمارے ہاں وہ جو قصہ گو ہیں یوسف زلیخا کے قصے ہیں، ان میں تو پھر مائی زلیخا کو بہت ولی اللہ بنا دیا گیا ہے. اور کوئی ایسی بات بھی نہیں ہو سکتا ہے کہ اس پورے دوران میں وہ عشق مجازی جو ہے اس کا وہ عشق حقیقی میں تبدیل ہو چکا ہو اور حقیقتاً ہدایت پر آ گئی ہو. اور جیسا اگر یہ کلام اسی کا ہے، جیسے کہ بہت سے لوگ جو ہیں مانتے ہیں ہمارے مفسرین میں سے اسی کا کلام ہے. اب وہ اللہ کا ذکر جس طرح کر رہی ہے، میں نے اب جو ہے اس پر صحیح بات کہہ دی ہے، اللہ خائنوں کی بات کو راہیاب نہیں کرتا اور میں اپنے نفس کو بری نہیں کہتی. یقیناً نفس جو ہے وہ تو انسان کو بدی کا حکم دیتا ہی ہے. الا ما رحم ربی، ایک رائے یہ ہے کہ اس کا قول تو ختم ہو گیا، انا راوت تو عن نفسہ وانہ لمن الصادقین. اس کے بعد یہ قول حضرت یوسف کا ہے کہ میں نے یہ کیوں چاہا، میں نے یہ چاہا کہ میری صفائی ہو جائے اور یہ سارا معاملہ کھل جائے. میں یہ نہیں چاہتا تھا کسی اور کی بے عزتی ہو، کسی اور کی عزت کے پردے چاک ہوں، لیکن یہ ضرور میں چاہتا تھا کہ وہ عزیز مصر یہ جان لیتا کہ میں نے کوئی خیانت نہیں کی ہے اس کے معاملے کے اندر، اور اس کے گھر میں اور اس کی عزت پر یا کسی اور کی عزت پر میں نے کبھی کوئی بری نگاہ نہیں ڈالی ہے. اور اللہ تعالیٰ خائنوں کو راہیاب نہیں کرتا، باقی میں خود بھی چاہے اللہ انسان نبی بھی ہو، لیکن یہ کہ نفس جو ہے جیسا کہ حضور فرماتے ہیں کہ اوصیکم و نفسی بتقوی اللہ، میں تم لوگوں کو بھی حکم دیتا ہوں کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو، اپنے نفس کو بھی حکم دیتا ہوں. تو حضرت یوسف کا بھی یہ قول ہو سکتا ہے کہ میں بھی اپنے نفس کو بری نہیں سمجھتا، میں یہ نہیں سمجھتا. ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی حفاظت میری نہ ہوتی تو میں کسی غلط حرکت میں مبتلا ہو ہی جاتا. وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، نفس تو یقیناً حکم دینے والا ہے بدی کا. الا ما رحم ربی، سوائے اس کے جو اللہ فیصلہ کر دے اور رحم فرمائے. ان ربی غفور الرحیم. وقال الملک اتونی بہی، اب بادشاہ نے فیصلہ کن انداز میں کہا ٹھیک ہے اس کو لے آؤ میرے پاس. استخلصہ لنفسی، اسے تو میں اپنا خاص مصاحب بنا لوں گا. بادشاہوں کے مصاحبین خصوصی ہوتے تھے جو بہت وقت ان کے ساتھ گزارتے تھے، ان کے ساتھ ہی قریب رہتے ہوں. فلما کلمہ، تو اب جب حضرت یوسف آ گئے دربار میں اور بادشاہ نے بات کی ان سے، قال انک الیوم لدینا مکین امین، تو بادشاہ نے کہا کہ آج کے دن سے آپ ہمارے پاس جو ہوں گے بڑی عزت والے اور معتبر انسان ہوں گے. اب آپ کی حیثیت جو ہے بہت اونچی ہوگی اس معاشرے کے اندر، ہمارے بڑے درباریوں میں آپ کا شمار ہوگا. قال اجعلنی علی خزائن الارض، ادھر حضرت یوسف کو یہ خیال تھا کہ بہت بڑی جو ہے مصیبت اس قوم کے اوپر آنے والی ہے، تو اس کے لیے انہوں نے فوری طور پر جو مطالبہ کیا وہ یہ تھا کہ مجھے زمین کے خزانوں پر مقرر کر دو. یعنی یہ کہ زراعت کا وزیر بنا دو یا چیف سیکرٹری بنا دو یا وزیر خزانہ بنا دو کہ معیشت پوری میرے کنٹرول میں ہو، اس لیے کہ اس ملک کے اوپر جو آنے والے ہیں حالات وہ بہت ہی نازک ہیں، اور اگر اس کے لیے صحیح بندوبست نہ کیا گیا تو نہ صرف اس ملک کے لیے بلکہ آس پاس کے علاقے کے لیے بھی بہت خوفناک صورت پیدا ہو جائے گی. اس لیے کہ اصل میں یہ مصر ہی تھا کہ جو گرینری تھا اس پورے علاقے کے لیے. باقی آپ کو معلوم ہے اس کے بائیں طرف جو ہے مغرب میں بھی صحرا ہے، دائیں طرف بھی صحرا ہے، صحرا سینا ہے، تو یہ تو یہی علاقہ تھا کہ جس سے اناج وغیرہ پیدا ہوتا تھا، تو پورے علاقے کے لیے کفالت جو تھی اس کی زراعت جو ہے وہ اسی یہیں سے ہوتی تھی. تو اس پورے علاقے پر بہت زبردست قحط آیا ہے، بہت زبردست قحط آیا ہے بعد میں. تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے ان زمانوں کے ان سارے زمین کے جو خزانے ہیں اس پر مختار بنا دو. انی حفیظ علیم، میں حفیظ بھی ہوں، حفاظت کرنے والا ہوں، علیم بھی ہوں، جاننے والا ہوں، ماہر ہوں، میں یہ سارا بندوبست ٹھیک ٹھیک کروں گا. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ، اس طرح ہم نے یوسف کو تمکن عطا کیا زمین میں. يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ، اب تو وہ جہاں چاہے وہاں ٹھکانہ بنا لے. اب مصر کی حکومت جو ہے، پہلے تو اللہ تعالیٰ نے وہاں سے لا کر بدوی زندگی سے لا کر متمدن زندگی کے عین گڑھ میں مجدھار میں پہنچا دیا، عزیز مصر کے گھر میں پہنچا دیا. اب اس سے اگلا رتبہ جو ہوا ہے وہ تو یہ ہے کہ بہت ہی اونچا مقام اور مرتبہ ہو گیا، اب خود وہ عزیز بن گئے ہیں.
بہت بڑے ان کے پاس کے بڑے اختیارات ہوں. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ يَتَبَوَّأُ مِنْهَا حَيْثُ يَشَاءُ, وہ جہاں چاہے جگہ پکڑے. نصیب برحمتنا من نشاء, اپنی رحمت دیتے ہیں جس کو چاہتے ہیں. وَلَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ, اور نیکوکاروں کا اجر ہم ضائع نہیں کرتے. وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِّلَّذِينَ آمَنُوا, باقی یہ کہ اصل میں جو آخرت کا اجر ہے وہ تو بہت ہی بہتر ہے ان کے حق میں جو ایمان لائیں اور جو تقویٰ کی روش اختیار کیے رہے ہوں. وَكَانُوا يَتَّقُونَ. وَجَا اِخْوَةُ یوسف, اب پھر دیکھیے کئی سال کی بات ہے, اب 7 سال گزر گئے جس میں کہ اچھی فصل ہوئی. حضرت یوسف نے بندوبست کیا, سٹوریج کیا, بہت بڑا جو ہے انہوں نے سٹور کر لیا گندم کا یا جو بھی اس وقت کا اناج تھا. اب وہ دوسرے 7 سال شروع ہو چکے ہیں, قحط پڑا ہوا ہے. اب دور دراز سے لوگ آتے ہیں مصر میں غلہ لینے کے لیے. یہاں راشن مقرر کر دیا گیا ہے, ہر خاندان کو ایک اونٹ کے اوپر جتنا سامان آ سکتا ہے, جتنا آ سکتا ہے ایک بورا جو اونٹ کی پیٹھ پر لگ سکتا ہو, ایک سال کے لیے وہ راشن ہے اس کا. تو لوگ آتے تھے باہر سے بھی, جو بھی قیمت دے سکتے تھے, جو کچھ ان کے پاس ہوتا تھا وہ دیتے تھے, اور یہاں سے وہ راشن لے کر جاتے تھے. یہ نظام جو ہے وہاں چل پڑا ہے. اب گویا کہ یوں سمجھیے کہ لگ بھگ 10 سال کا فصل ہے ان دونوں رکوعوں کے مضمون کے درمیان. وجا اخوۃ یوسف, اب یہ مشرقی کی طرف سے, اب یہ یوسف, حضرت یوسف کے جو بھائی ہیں وہ بھی آئے ہیں, اور ان میں سے 10 آئے ہیں, 11واں نہیں آیا. 11واں جو چھوٹا تھا, اب حضرت یوسف کا جو حقیقی بھائی تھا, اسے حضرت یعقوب اپنے سینے سے لگائے ہوئے ہیں, اور اس کے مارے میں قطن کسی طرح کا بھی وہ رسک لینے کو تیار نہیں ہے, کہیں جانے نہیں دیتے, ہر وقت اسے اپنے پاس رکھا ہوا ہے. وجاء اخوۃ یوسف فدخلوا علیہ, آئے بھائی حضرت یوسف کے اور داخل ہوئے ان کے ہاں, پیش ہوئے. فعرفہم, اس نے تو پہچان لیا ان کو. وہم لہ منکرون, لیکن وہ اسے نہیں پہچان پائے. کیا اندازہ ہو سکتا تھا کہ یوسف ہے, عزیز مصر بنا بیٹھا ہے یہاں, جس کے دربار میں ہماری اب یہاں پیشی ہو رہی ہے. ولما جہازہم بجہازہم, پھر جب ان کا سامان ان کے حوالے انہوں نے کر دیا, تیار کر دیا ان کا اسباب, قال ائتونی بأخ لکم, انہوں نے یہ کہہ کر کہ ایک اور بھائی بھی ہمارا ہے, اس کا بھی خاندان ہے, اس کی فیملی ہے, اس کے لیے بھی آپ ہمیں ایک اونٹ جو راشن کا ہے وہ اتنا جو ہے, ایک اونٹ کا بورا وہ ہمیں دیجیے. ان کا لائے کیوں نہیں ساتھ, تم تو 10 آئے ہو, وہ 11واں کہاں ہے؟ اچھا, اگر ہے تمہارا 11واں بھائی, ایک علیحدہ فیملی ہے, تو ایک اور اونٹ, ایک اور راشن جو ہے, ایک اور فیملی کا میں تمہیں دے دیتا ہوں, لیکن اب جب آؤ تو اس کو ساتھ لے کے آنا. قال ائتونی بأخ لکم من ابیکم, اب جب آؤ گے تو اپنے بھائی کو جو تمہارے والد سے تمہارا بھائی ہے, ماں سے نہیں ہے, تمہارا جو باپ سے بھائی ہے. الا ترون انی اوفی الکیل, کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ میں پیمانے پورے پورے بھر کر دیتا ہوں. وانا خیر المنزلین, اور جو باہر سے آنے والے یہ مہمان آ رہے ہیں, میں ان کی خاطر مدارات کرتا ہوں, میں بہتر مہمان نوازی کرتا ہوں. فَإِن لَمْ تَأْتُونِي, اور اگر نہیں لے کر آؤ گے اس کو بہی, فلا کہل لکم اندی, تو پھر اس کے حصے کا جو راشن ہے وہ میں تمہیں نہیں دوں گا. وہی جو یہاں آئے وہ اپنے حصے کا راشن لے جائے. ولا تقربون, اور پھر میرے قریب نہ آنا. مجھ سے پھر یہ کہ آپ نے اظہار ناراضگی بھی فرمایا. قالوا سنراود عنہ اباہ, انہوں نے کہا کہ کوشش تو ہم کریں گے ابا جان کو کسی طریقے سے پھسلانے کی. وَإِنَّا لَفَاعِلُونَ, اس کا نہیں گزریں گے, انشاءاللہ لے آئیں گے. وَقَالَ لِفِتْيَانِهِ, اور حضرت یوسف نے اپنے جو نوجوان کام کرنے والے تھے, چھوکرے جن کو کہا گیا, ان سے کہہ دیا, اجعلوا بضاعتهم فی رحالهم, یہ جو پونجی لے کر آئے تھے, ظاہر بات ہے کہ دیہات سے آئے, کیا لے کر آئے ہوں گے, کچھ اون لے آئے ہوں گے, بھیڑیں بکریاں جو پالی ہوئی ہیں تو اس کی کچھ اون لے آئے, یا کچھ اس طرح کی چیزیں جو دیہات سے لا کر اور یہ شہر میں اب اس کو پیش کر رہے ہیں تاکہ اس کے عوض انہیں غلہ دیا جائے. تو فرمائے, جعلوا بضاعتهم فی رحالهم, یہ ان کے اسباب میں ان کا جو سارا سامان ہے جو یہ لے کر آئے تھے, یہ پونجی, یہ بھی واپس کر دو, اسی میں رکھ دو. جب اس میں گیہوں بھرو گے, ان کے کجاووں کے اندر وہ سامان بھی رکھ دینا. لعلہم یعرفونہا, تاکہ وہ پہچانیں اس کو اور میرے اس احسان کو سمجھیں جا کر. اذن قلبوا الی اہلہم, جبکہ وہ اپنے اہل و عیال میں واپس پہنچیں گے. لعلہم یرجعون, تو شاید کہ پھر وہ میرے اس احسان کو بھی مانتے ہوئے پھر وہ دوبارہ آئیں. فلما رجعوا الی ابیہم, تو جب یہ پہنچے, لوٹے اپنے والد کے پاس, حضرت یعقوب کے پاس, قالوا یا ابانا منع من الکیل, انہوں نے کہا, ابا جان ہم سے ایک پیمانہ روک لیا گیا ہے, ایک خاندان کا راشن جو ہے وہ روک لیا گیا ہے. فارسل مانا اخانا, تو اب آئندہ جو ہے, آئندہ سال ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیجئے, نقتل, تاکہ ہم اس کی بھرتی بھی لے آئیں, اس کا راشن بھی لے آئیں. وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, اور ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے. قَالَ هَلْ آمَنُكُمْ عَلَيْهِ, حضرت یعقوب نے فرمایا, کیا میں تم پر اعتبار کروں اس کے بارے میں,
هل آمنكم عليه الا كما امنتكم على اخيه من قبل, کیا اسی طرح تمہارے اوپر میں اعتماد کر لوں جیسے کہ میں نے اس کے بھائی یوسف کے بارے میں تم پر پہلے جو ہے وہ اعتماد کیا تھا. فاللہ خیر الحافظہ, ویسے تو اللہ تعالیٰ ہی ہے بہترین محافظ, وہو ارحم الراحمین, اور وہی ہے تمام رحم کرنے والوں میں سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت اليهم, جب انہوں نے اپنا سامان کھولا, کجاوے کھولے, تو انہوں نے یہ دیکھا کہ ان کی پونجی بھی انہیں لوٹا دی گئی ہے جو انہوں نے قیمت کے طور پر دی تھی. قالوا یا ابانا ما نبغی, وہ پکار اٹھے ابا جانا ہمیں کیا چاہیے, ہذہ بضاعتنا ردت الینا, یہ ہماری پونجی بھی ہمیں لوٹا دی گئی ہے. ونمیر و اہلنا, ہم جائیں گے اپنے اہل و عیال کے لیے کھانے کا بندوبست کریں گے, وہاں سے راشن لائیں گے, وہاں سے غلہ لے کر آئیں گے. نحفظ و اخانا, اپنے بھائی کی ہم دس ہیں اس کی حفاظت کریں گے. وہ نزداد و کیلا بعیر, اور ایک اونٹ کی جو کجاوا جو ہے, اونٹ کا جو بورا ہے وہ ہم لے کر آئیں گے مزید. ذالک کیل یسیر, یقیناً یہ بڑی آسان شے ہے جو ہمیں مل جائے گی. قال لن ارسلہ معکم, حضرت یعقوب نے کہا ہرگز نہیں بھیجوں گا میں اسے تمہارے ساتھ. حتیٰ تؤتون موثقا من اللہ, یہاں تک کہ تم بڑی گاڑھی قسم کھاؤ میرے سامنے اللہ کی, لتاتوننی بھی, کہ تم لازمن اسے لے کر آؤ گے واپس. الا یحاط بکم, الا یہ کہ تم سب کو گھیرے میں لے لیا جائے, کوئی ایسی مصیبت آ جائے تم سب ہلاک ہو جاؤ, ہو سکتا ہے کہیں تم سب کو ہی پکڑ کے قید کر دیا جائے, وہ اور بات ہے, لیکن بصورت دیگر تمہیں اس کو لانا ہوگا واپس. فلما آتاؤہ موثقہم, تو اب جب انہوں نے اپنی قسم کھا لی اور دے دی اپنا عہد و قول و قرار, قال اللہ علی ما نقول وکیل, تو حضرت یعقوب نے فرمایا ٹھیک ہے, اب جو اللہ تعالیٰ جو کچھ ہم کہہ رہے ہیں, جو ہمارا قول و قرار ہوا ہے, اللہ تعالیٰ اس پر نگہبان ہے. وقال یا بنی, یا انہوں نے کہا میرے بیٹو, لا تدخلوا من باب واحد, دیکھنا وہاں جب داخل ہو تو کسی ایک دروازے سے داخل نہ ہونا, یعنی یہ لوگ دیکھیں گے دس گیارہ بھائی چلے آ رہے ہیں, تو اس سے یہ کہ لوگوں کے اندر جو ہے وہ کوئی حسد بھی پیدا ہو سکتی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ نظر بھی لگ سکتی ہے. لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقة, تم داخل ہونا متفرق دروازوں سے. وما اغنی عنکم من اللہ من شیء, اور دیکھو میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی فیصلہ ہو, کوئی تمہارے لیے کوئی گزند کا معاملہ ہو اللہ کی طرف سے ہی, تو میں روک نہیں سکتا, میں منع نہیں کر سکتا, لیکن یہ کہ پھر بھی جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم احتیاط کر سکتے ہوں اس کے اندر کوئی حرج نہیں ہے. وما اغنی عنکم من اللہ من شیء, میں نہیں بچا سکتا تمہیں اللہ تعالیٰ کی تقدیر سے یا اللہ کے فیصلے سے کچھ بھی. ان الحکم الا للہ, نہیں ہے اختیار مطلق مگر اللہ کا. علیہ توکل, تو اسی پر میں نے توکل کیا ہے. وعلیہ فلیتوکل المتوکلون, اور اسی پر تمام توکل کرنے والوں کو لازماً توکل کرنا چاہیے. ولما دخلوا من حيث امرهم ابوهم, تو جب وہ داخل ہوئے جیسے کہ حکم دیا تھا ان کے والد نے داخل ہونے کا. ما کان یغنی عنہم من اللہ من شیء, یوسف یعقوب اللہ تعالیٰ کی کسی بھی فیصلے سے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والے کسی بھی آزمائش یا مصیبت سے انہیں بچانے والا نہیں تھا. الا حاجت فی نفس یوسف قضاها, ہاں ایک خیال سا یوسف کے یعقوب کے دل میں پیدا ہوا اور اس نے اس کو پورا کر لیا, یعنی یہ تدبیر کے درجے میں یہ بات کر لی کہ ایک دروازے سے داخل نہ ہو, ابواب متفرقہ سے داخل ہو. وَإِنَّهُ لَذُو عِلْمٍ لِمَا عَلَّمْنَاهُ, اور یقیناً وہ صاحب علم تھا یعقوب اس چیز کے اعتبار سے جو علم ہم نے اسے دیا تھا. ولیکن اکثر الناس لا يعلمون, لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں. ولما دخلوا على يوسف, اب وہ حضرت یوسف کے ہاں پھر پیش ہو رہے ہیں. آوا الیہ اخاہ, اب انہوں نے اپنے بھائی کو بنیامین کو اپنے پاس بلا لیا. قال انی انا اخوک, اور خفیہ طور پر اس کو بتا بھی دیا, اپنی آئیڈینٹی ریویل کر دی, میں تمہارا بھائی ہوں یوسف ہوں. فلا تبتئس بما کانوا یعملون, تو جو کچھ یہ لوگ یہ بڑے بھائی کرتے رہے ہیں اب اس کی طرف سے غمگین مت ہو, یعنی تمہارے اب دل اندر دور ہو چکے, سختی کے دن ختم ہو گئے, اب اللہ تعالیٰ نے مجھے جس مقام پر پہنچایا ہے اب تمہیں بھی مجھ تک پہنچا دیا ہے, لہذا اب کوئی رنج اور غم نہیں. فلما جہزہم بجہازہم, پھر اب دوبارہ جب ان کا سامان تیار کر دیا, بورے بھرے گئے, غلہ جو ہے بھر دیا گیا. جعل السقایۃ فی رحل اخیہ, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ایک پیالہ جو تھا وہ یوں سمجھیے جام تھا سونے کا بنا ہوا جس میں کہ بادشاہ شراب پیتا تھا. جعل السقایۃ فی رحل اخیہ, تو پینے کا پیالہ جو ہے وہ اپنے بھائی بنیامین کے بورے میں رکھ دیا. ثم اذن مؤذنون, پھر ایک پکارنے والے نے پکار لگائی. ایتہ العیر, اے قافلے والو, انکم لسارقون, اب وہ چل پڑے ہیں, قافلہ چل پڑا, پیچھے سے آواز دے رہا ہے تم لوگ تو چور ہو. قالوا واقبلوا علیہم,
उन्होंने कहा, पीछे मुड़कर उन्होंने उसकी तरफ रुख किया उन लोगों ने, माजा तफ्तेदून, तुम्हारी क्या चीज गुम हो गई है। कालू नफ्तेदो सुआल मलिक, हमें नहीं मिल रहा वो बादशाह का जाम, बादशाह का प्याला। वले मन जा भी हिमलो बाइरिन, और जो भी ले आएगा उसे, उसको एक ऊंट का कि जो है बोझ उतना एक अनाज फिर और दे दिया जाएगा। वाना भी ज़ईम, और उसका मैं जिम्मेदार हूं। कालू तल्ला है लकद अलिम तुम, अब उन्होंने अब सच बोल रहे हैं, और उसमें उनमें जो लजाजत है उस वक्त आगे कुछ और बात थी, अब कुछ और बात है। कालू तल्ला है लकद अलिम तुम माँ जैना लिनुसिल, उनका अल्लाह की कसम आप लोग खूब जानते हैं अच्छी तरह से कि हम जमीन में फसाद मचाने नहीं आए हैं, यहाँ पर हम तो यहाँ गल्ला लेने आए हैं, मुसीबत के मारे हैं, हम यहाँ आकर चोरी करेंगे। तल्लाह लकद अलिम तुम माँ जैना लिनुसिल, वमा कुन्ना सारिकीन, हरगिज़ चोर नहीं है। कालू फमा जदा हो इन कुंतुम काज़िबीन, तो उन्होंने कहा जो वहां के जो भी उनके मुलाजमीन होंगे कि अच्छा अगर तुम लोग झूठे हो तो फिर जिसके पास है वो बरामद हो गया, उसकी क्या सजा होगी, क्या उसको बदला देना चाहिए। कालू जदा हो मम वजद फी रहली फहुवा जदा हो, उनका ठीक है अगर तो किसी हमारे किसी सामान में से वो निकल आए तो जिसके सामान में से निकलेगा वही उसकी जजा है, उसको अपने पास रख लेना और वो तुम जो है हमारी तरफ से गोया के तावान हो जाएगा जो अदा कर देंगे। कालू जदाहू मम वजल फी रहले ही फवा जदाहू, वही बदला होगा, उसको तुम रख लेना, वो तुम्हारा गुलाम बन जाएगा। कजाल कर नजीज ज़ालिमीन, हम तो इसी तरीके से ज़ालिमों को बदला दिया करते हैं, यही हमारे यहाँ रिवाज है, हजरत यूसुफ के भाई कह रहे हैं। फबदा लहू बे ओयत हिम कबल व्याखी है, तो हजरत यूसुफ ने शुरू की तलाशी लेनी तो अपने भाई के उस बोरे से पहले उनके बोरों की तलाशी ली। सुमस्तखरजहा मिन व्याय अखी, फिर निकाल लिया अपने भाई बिन्यामीन के बोरे में से। कज़ाल का कितना ले यूसुफ, अब यहाँ चूंकि ज़रा सा इश्काल होता है कि एक तरह का धोखा हो रहा है ये, तो इसमें ज़रा एक यानी शान नबूवत जो है हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का मकाम और मर्तबा, और आपने इस तरह की तदबीर इख्तियार की है तो अल्लाह ताला ने उसकी जिम्मेदारी खुद ली है। कज़ाल का कितना ले यूसुफ, ये चाल हमने यूसुफ को बताई, क्योंकि अल्लाह के इल्म में तो था कि कोई गदन नहीं पहुंचेगा, सबको इनको आई जाना है, आर्जी सा मामला है, इस आर्जी सी तदबीर में किसी को नुकसान कोई पहुंच नहीं रहा है, तो एक तदबीर है, ये एक तौरिया जो हो गया है उस तौरिया के जरिए से वो सूरत हाल, क्योंकि अल्लाह को तो इख्तियार है, तो इसमें अल्लाह ताला ने उसकी पूरी जिम्मेदारी खुद उठा ली है। कजाल का किद ना ले यूसुफा, इस तरह हमने ये चाल और ये तदबीर बना दी यूसुफ के लिए। माँ काना ले याखुद अखाव फी दीनिल मलिक, उनके लिए यह मुमकिन नहीं था कि अपने भाई को रोक सकते अपने पास बादशाह के दीन के एतबार से, यानी उस वक्त मुल्क में जो बादशाह का दीन था, दीन से मुराद निज़ाम है, ये नोट कीजिए, ये जगह बहुत अहम है कुरान की, दीन किसे कहते हैं, निज़ाम को, बादशाही निज़ाम है तो दीनुल मलिक बादशाह का निज़ाम है, बादशाह जो है सॉवरन है, उसका हुक्म जो है वो कानून है, वो जो चाहे हुक्म दे, उसका मामला जो है वो सारा इख्तियार मुतलक उसका है, पूरा निज़ाम सल्तनत व ममलकत उसके ताबे, ये दीनुल मलिक। और दीनुल्लाह क्या है, अल्लाह की सॉवरेंटी मानकर पूरा निज़ाम ज़िंदगी उसके ताबे कर दिया जाए, ये दीनुल्लाह है। इदा जा नसुल्लाह वल फतह वरायत अन्नास यदखुलून फी दीनिल्लाह अफवाजा, तो दीनुल मलिक और दीनुल्लाह, और आज का दीन कौन सा है, दीनुल जमहूर, पॉपुलर सॉवरेंटी, हाकमियत अवाम की, वो अपने नुमाइंदों से जो चाहे कानून साजी करें, जिस चीज़ को चाहे जायज़ करार दे दें, जिस चीज़ को चाहे नाजायज़ करार दे दें, ये दीनुल जमहूर है जो कुफर है शिर्क है। दीनुल्लाह है इस्लाम, कि अल्लाह की सॉवरेंटी हाकमियत उसकी, मुसलमानों की खिलाफत, कानून जो है अल्लाह का, अलबत्ता जहां अल्लाह की तरफ से कोई वाज़ह हुक्म नहीं है वहां मुसलमान बाहमी मशवरे से मुबाहात में से किसी शय को इख्तियार करने में चाहे मेजॉरिटी वोट के जरिए से फैसला कर ले, कोई हर्ज नहीं, यह दीनुल्लाह होगा। तो जाहिर बात है कि मिस्र जो निज़ाम था, बादशाह का निज़ाम था, उसका कानून था, और हजरत यूसुफ जो बादशाह नहीं थे, उस कानून को वो बदल नहीं सकते थे, वो जो भी इख्तियार था उनका अपने खास शोबे से मुतालिक था, वो ज़रात का शोबा था या खुराक का शोबा था, उसमें तो मुख्तार मुतलक थे, लेकिन ये कि वहाँ का कानून और दस्तूर जो था उसमें दखल अंदाजी नहीं कर सकते थे, ये बाहर के लोगों को वहाँ रोकना उनके लिए मुमकिन नहीं था। कज़ाल का कितना ले यूसुफ़ा मा कान लिया खुदा खाहु फी दीनिल मलिक, उनके लिए मुमकिन नहीं था कि अपने भाई को बादशाह के कानून और निज़ाम के तहत अपने पास रोक सकते। इल्ला यशा अल्लाह, सिवाय इसके जो अल्लाह चाहे, अल्लाह ने यह तदबीर इख्तियार की, और इस तरीके से बिन्यामीन खुद उनके भाइयों के मुंह से यह लफ्ज़ निकल गया,
اور ظاہر بات ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کے انگلیوں کے مابین ہے تمام انسانوں کے دل، جسے چاہتا ہے پھیر دیتا ہے کہ ٹھیک ہے جس کے کجاوے میں سے اور جس کے مورے میں سے نکل آئے وہ پیالہ، بس اسی کو رکھ لینا تم. لہذا ان کے کہنے کے مطابق اب بنیامین حضرت یوسف کے پاس رہ گئے. نرفع درجات من نشاء، ہم درجے بلند کرتے ہیں جن کے چاہتے ہیں. وفوق کل ذی علم علیم، اور ہر صاحب علم کے اوپر کوئی اور صاحب علم بھی ہے، یعنی علماء کے بھی درجات ہیں اور ایک سے ایک بڑھ کر علم رکھنے والے ہیں، اور پھر سب سے بڑا عالم وہ اللہ خود ہے. قالوا ان يسرق فقد سرق اخ له من قبل، اب ان کی دیکھیے وہ ابھی تک ان کی طبیعت کے اندر وہ ہلکا پن جو ہے، زیادہ سخت لفظ میری زبان پر آ رہا تھا، ہلکا پن باقی ہے. انہوں نے کہا اچھا اس نے چوری کی ہے تو اس کا ایک بھائی اور بھی تھا، یعنی یوسف، اس نے بھی چوری کی تھی. یہ ایسے ہی ہیں، یہ دونوں بھائی جو ہیں یہ اسی قسم کے ہیں. ان یسرق فقد سرق اخ له من قبل، اس کا ایک بھائی اور بھی تھا، اس نے بھی چوری کی تھی. فاثر رہا یوسف فی نفسہ، تو اسے چھپائے رکھا یوسف نے اپنے جی میں، فوراً اس کے اوپر ریٹارٹ نہیں کیا. ولم یبدها لهم، اور اس کو ظاہر نہیں کیا ان پر. اپنے دل میں انہوں نے کہا قال انتم شر مکانا، تم ہو بدترین لوگ. یہ تم جو ہے اس پر ہی چوری کا الزام تو خیر لگی گیا، وہ تو اللہ کی تدبیر سے میں نے خود لگوایا ہے، لیکن مجھ پر بھی لگا رہے ہو کہ اس نے اس کے بھائی نے بھی چوری کی تھی. تم لوگ بدتر ہو درجے میں. واللہ عالم بما تصفون، اور جو کچھ تم بیان کر رہے ہو اللہ اس کی حقیقت سے خوب واقف ہے. قالوا یا ایها العزیز، اب وہ گڑ گڑانے پر آ گئے، کیا کریں اب. ابا جان سے حضرت یعقوب علیہ السلام سے تو پختہ وعدہ کر کے آئے تھے، قسمیں کھا کے آئے تھے. قالوا یا ایها العزیز ان له ابا شیخا کبیرا، اے مختار مطلق، اے ان معاملات کے اندر اختیار رکھنے والے، اے عزیز، ان لہو ابن شیخن کبیرن، اس کا بنیامین کا باپ جو ہے بہت بوڑھا ہے، ضعیف ہے. فخذ احدنا مکانہ، ہم میں سے کسی کو اس کی جگہ پر روک لے، بدل دے، اس کو جانے دے اور ہم میں سے کسی کو رکھ لے. انا نراک من المحسنین، ہم دیکھتے ہیں کہ تم تو بڑے ہی نیک انسان ہو. قال معاذ اللہ، حضرت یوسف نے فرمایا اللہ کی پناہ، انا خدا اللہ من وجدنا متانا عندہ، اس کی اللہ سے پناہ اس کی کہ ہم پکڑے اس کو کہ سوائے اس کے کسی اور کو جس کے پاس کہ اس کا ہمارا مال برآمد ہوا ہے. انا اذا لظالمون، اس صورت میں تو ہم ظالم ہوں گے. فلم استیئسوا منہ، جب وہ ساری اپنی جو بھی ہو سکتی تھی منت سماجت کر کے جب مایوس ہو گئے کہ حضرت یوسف بات ماننے والے نہیں ہیں، خلصوا نجیا، اب وہ ایک طرف ہو گئے، علیحدگی میں جا کر آپس میں مشورہ کیا اب کیا کریں. قال کبیرہم، کہا ان کے بڑے نے، یہ وہی یہودا جس نے اس وقت بھی کہا تھا حضرت یوسف کے بارے میں کہ قتل مت کرو، لا تقتلوا یوسف اب وترہو فی ارض یخل لکم وجہ ابیکم، کسی زمین میں کہیں پھینک دو ان کو. لیکن یہ کہ وہی شخص اب کہہ رہا ہے، قال کبیرہم الم تعلموا ان اباکم قد اخذ علیکم موثقا، جانتے ہو نا کہ تمہارے والد نے حضرت یعقوب علیہ السلام نے تم سے پختہ قسم لی ہوئی ہے، عہد لیا ہوا ہے، من اللہ، اور اللہ کے نام پر وہ عہد ہوا. وَمِن قَبْلُ مَا فَرَّطْتُمْ فِي یوسف، اور یاد کرو اس سے پہلے تم نے کتنی زیادتی کی تھی، کتنا تم نے بڑا جرم کیا تھا یوسف کے معاملے میں. فَلَنْ أَبْرَحَ الْأَرْضَ، تو میں تو اب اس زمین سے نہیں کھسکوں گا، یہاں سے ہلوں گا نہیں، میں یہیں رہوں گا. حَتَّى يَأْذَنَ لِي أَبِي، یہاں تک کہ والد خود مجھے اجازت دے، اگر وہ ہماری جو بھی تم ایکسپلینیشن جا کر دو وہ مطمئن ہو جائیں اور پھر وہ اجازت دیں گے تو میں یہاں سے ٹلوں گا، ورنہ میں یہیں رہوں گا. فلن ابرح الارض، میں اس جگہ سے ہرگز نہیں ہلوں گا. حتی یاذن لی ابھی، یہاں تک کہ میرے والد جو ہے مجھے اجازت دیں، اور یحکم اللہ لی، یا پھر اللہ کوئی فیصلہ میرے بارے میں کر دے. وہو خیر الحاکمین، اور یقیناً وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے. ارجعوا الی ابیکم، لوٹ جاؤ اپنے والد کے پاس، ابا جان کے پاس. فقولوا، اور جا کر کہو، یا ابانا، ابا جان، ان ابنک سرق، آپ کے بیٹے نے بنیامین نے چوری کی. وما شہدنا الا بما علمنا، اور ہم کچھ گواہی نہیں دے سکتے، ہم تو وہی کچھ کہہ رہے ہیں جو ہمارے علم میں آیا ہے، ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. وما کنا للغیب حافظین، اور ہم غیب کے کہ ہم حافظ نہیں ہیں، ہمارے پاس اس کا کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ اصل حقیقت سمجھ سکیں. جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ بنیامین نے چوری کی ہے. ان ابنک سرق، یا ابانا، ان ابنک سرق. وما شہدنا الا بما علمنا، ما کنا للغیب حافظین. بس القریۃ التی کنا فیہا، آپ خود جا کر پوچھ لیجئے اس بستی والوں سے جس میں ہم تھے، وہاں جا کے تفتیش کر لیجئے. والعیر التی اقبلنا فیہا، یا اس قافلے والوں سے پوچھ لیجئے جن کے ساتھ ہم گئے تھے. ظاہر بات ہے کہ یہ سب بڑے بڑے قافلوں کی شکل میں چلتے تھے، اور لوگ بھی وہاں جاتے تھے یہ راشن لینے کے لیے. تو وہ جو قافلہ جس کے ساتھ ہم گئے تھے ان سے پوچھ لیجئے، وہ ساری بات آپ کو بتا دیں گے کہ وہاں کیا ماجرا ہوا ہے.
وَإِنَّا لَصَادِقُونَ، اور ہم یقیناً جو کچھ عرض کر رہے ہیں صحیح کہہ رہے ہیں. قَالَ بَلْ سَوَّلَتْ لَكُمْ أَنفُسَكُمْ أَمْرًا، وہی جملہ حضرت یعقوب نے دوبارہ کہا، نہیں بلکہ تمہارے جیوں نے کوئی ایک کام تمہارے لیے آسان کر دیا. فَصَبْرٌ جَمِيلٌ، میرے لیے تو وہی معاملہ صبر کا بھی ہے، صبر ہی بہتر ہے. اَسَلَ اللَّهُ أَن يَأْتِيَنِي بِهِمْ جَمِيعًا، ہو سکتا ہے مجھے امید ہے اللہ ان سب کو لے آئے گا میرے پاس. یعنی یہ کہ اجمالی طور پر اللہ تعالیٰ نے یہ علم دے رکھا تھا حضرت یعقوب کو کہ حضرت یوسف نہ فوت ہوئے ہیں نہ ہلاک ہوئے ہیں، کہاں ہیں یہ پتہ نہیں تھا. یہ توقع بھی تھی کہ وہ مل جائیں گے آپ سے، لیکن اسی وجہ سے وہ ہجر اور فراق جو تھا، شدید محبت جو تھی حضرت یعقوب کو حضرت یوسف سے، اس کی وجہ سے وہ بہت نڈھال، بہت مضمحل، رو رو کر ان کی آنکھیں سفید ہو چکی تھیں اور بینائی زائل ہو چکی تھی، لیکن انہیں یہ امید تھی کہ ایک دن آئے گا کہ یوسف آ جائے گا، مجھ سے ملے گا. یہ بات بڑی سمجھ لینے کی ہے، کسی کا بچہ فوت ہو جائے، اپنے ہاتھ سے جا کے قبر میں اتار آئے تو کچھ دنوں کے بعد اسے ٹھنڈ ہو جاتی ہے، لیکن کسی کا بچہ گم ہو جائے، وہ جو بیتتی ہے پھر والدین کے اوپر، نہ یہ معلوم ہے کہ فوت ہو گیا، نہ معلوم کہاں ہے، کس حال میں ہے. اب جس طریقے سے اغوا کر کے لے جاتے ہیں، خرکار لے جاتے ہیں بچوں کے جب حشر کرتے ہیں، تو یہ گویا کہ سوہان روح، فوت ہو گیا، دفن کیا، گویا کہ جو بھی صدمہ ہوا ہوا، لے کچھ دنوں کے بعد چین آ جاتی ہے، لیکن یہ معلوم ہو کہ فوت نہیں ہوا. اور یہ علم تھا حضرت یعقوب کو کہ حضرت یوسف زندہ ہیں، باقی کہاں ہیں کس حال میں یہ نہیں، اور اس کی بنا پر وہ غمگین تھے. لیکن اب یہ ہوا کہ ایک یکنہ شدھ، دو شدھ بلکہ سہ شدھ، پہلے یہاں تو تین کا معاملہ ہو گیا، حضرت یوسف گئے تھے، پھر بنیامین وہاں رک گئے اپنے اس معاملے کی وجہ سے، اور سب سے بڑا بیٹا بھی وہیں ٹک گیا کہ میں تو یہاں سے نہیں ہلوں گا جب تک کہ ابا جان معافی نہ دیں اور وہ اجازت نہ دیں. اَسَلَ اللَّهُ أَن يَأْتِيَنِي بِهِمْ جَمِيعًا، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان سب کو میرے پاس لے آئے گا. اِنَّهُ هُوَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ، یقیناً وہ سب کچھ جاننے والا اور حکمت والا ہے. وَتَوَلَّى عَنْهُمْ، اور یہ گفتگو کرنے کے ساتھ ہی حضرت یعقوب نے اپنا رخ موڑا. وَقَالَ يَا أَسَفَا عَلَى يُوسُفَ، اور پھر انہوں نے دہائی دے کر ہائے افسوس یوسف، اور رونا شروع کر دیا. وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ، اور ان کی آنکھیں جو ہیں اس صدمے کی وجہ سے سفید ہو گئی تھیں. کیٹریکٹ ہوا ہوگا یا سب سے اور کچھ آ گیا ہو، سفیدی آ گئی ہو، کارنیا پر آئی ہو، اللہ عالم. اب یہ ہے کہ جو بھی اسپیشلسٹ ہیں آئیز کے، انہیں سوچنا چاہیے کہ صدمے کا اثر جو ہے آنکھوں پر اگر ہو تو کس نوعیت سے آیا، اس کا جو لینس متاثر ہوتا ہے یا کارنیا متاثر ہوتا ہے. وَابْيَضَّتْ عَيْنَاهُ مِنَ الْحُزْنِ فَهُوَ كَظِيمٌ، وہ جو اندر ہی اندر اپنے رنج کو گھونٹ رہے تھے، پی رہے تھے اندر ہی اندر، اس کا یہ اثر ہوا کہ ان کی آنکھیں جو ہیں وہ سفید ہو گئی تھیں. قَالُوا تَاللَّهِ تَفْتَأُ تَذْكُرُ يُوسُفَ، انہوں نے کہا ابا جان خدا کی قسم آپ تو یاد ہی کرتے رہیں گے یوسف کو، آپ اس کا خیال دل سے نکلنے نہیں دیں گے. حتیٰ یکتکون حرباً، یہاں تک کہ آپ یا تو گل جائیں گے اسی صدمے میں، اور تکون من الحالکین، یا فوت ہو جائیں گے. قال انما اشکو بصی و حسنی الی اللہ، حضرت یعقوب نے فرمایا میں اپنا اضطراب اور اپنا غم اور اپنا رنج اپنے رب کے سامنے ظاہر کر رہا ہوں، میں نے تم سے تو کچھ نہیں کہا، میں نے تمہیں کوئی لان تان نہیں کی، تم پر کوئی باس پرس نہیں کی، میں تم سے کیا کہہ رہا ہوں. انما اشکو بسی و حزنی الی اللہ، اللہ کے ساتھ بات کر رہا ہوں. یہی الفاظ ہیں جو حضور نے طائف میں کہے تھے، اللہم الیک اشکو ذوف قوتی و قلت حیلتی و حوالی علی الناس، اے اللہ تیری ہی جناب میں فریاد لے کر آیا ہوں، شکوہ لے کر آیا ہوں، شکایت لے کر آیا ہوں، اپنے مسائل کی کمی کا، اپنی قوت کی کمی کا، اور جو لوگوں کے سامنے توہین ہو رہی ہے، اس کا کہاں جاؤں، کس کے پاس، الا من تکلونی، مجھے کس کے حوالے کر دیا ہے. انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ واعلم من اللہ ما لا تعلمون، اور مجھے اللہ کی طرف سے ان چیزوں کا علم حاصل ہے جو تمہیں حاصل نہیں ہے. یعنی یہی اجمالی طور پر کہ حضرت یوسف زندہ ہیں، فوت نہیں ہوئے. یا بنی اذهبوا، اے میرے بیٹو جاؤ، فتحسسوا من یوسف واخیہ، جاؤ تلاش کرو یوسف کو بھی، اس کے بھائی کو بھی. ولا تیأسوا من روح اللہ، اور اللہ کی رحمت سے اور اللہ کے فضل سے مایوس نہ ہو. انہ لا یئس من روح اللہ الا القوم الکافرون، یقیناً اللہ تعالیٰ کی عنایتوں سے مایوس تو وہی ہوتے ہیں کہ جو کافر ہوتے ہیں. جو صاحب ایمان ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوتا. فلما دخلوا علیہ، اب جب یہ پہنچے ہیں اگلے سال، داخل ہوئے حضرت یوسف کے ہاں پیش ہوئے، قالوا یا ایہا العزیز، اب انہوں نے کہا اے عزیز مصر، اے مختار مطلق اس راشن کا اور اس غلے کا، مسنا و اہلنا ضر، ہم پر اور ہمارے اہل و عیال پر بڑی سختی آ گئی ہے، یعنی اب قحط کی شدت.
ظاہر بات ہے قحط کی شدت ہے تو جانور بھی مر گئے، اب نہ اون ہے نہ کچھ اور ہے، ورنہ پہلے یہ کچھ اون لے آتے تھے، کچھ اور سامان لے آتے تھے، جا کر کچھ تو بدل دیں، کچھ تو قیمت دیں، وہاں سے غلہ لینا ہے، تو اب تو ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، ہم تو خالی ہاتھ حاضر ہو گئے. یا ایھا العزیز مسنا واہلنا الضر وجئنا ببضاعت مزجات. اب جو ہم لے کر آئے پونجی بہت ہی ناقص ہے، بہت کم ہے، وہ اس غلے کی قیمت نہیں بن سکتی. فاوف لنا الکیل، لیکن اس کے باوجود ہمارے لیے پیمانے پورے بھرتی کر کے دیجئے، پوری طریقے سے ہمیں راشن دیجئے. وتصدق علینا، اب تو خیرات کیجئے ہم پر، ہم خیرات کے مستحق ہو چکے ہیں، ہم صدقے کے مستحق ہو چکے ہیں. ان اللہ یجزی المتصدقین، یقیناً اللہ تعالیٰ صدقہ دینے والوں کو پسند کرتا ہے اور ان کو جزا دے گا. اب یہاں جو ہے یہ آخری بات ہو گئی کہ حضرت یوسف علیہ السلام بھی اپنے بھائیوں کو اس خستہ حالی میں دیکھ کر پھر مزید جو ہے ضبط نہیں کر سکے، اور انہوں نے اپنی آئیڈینٹیٹی ڈسکلوز کی. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه. اب حضرت یوسف پوچھتے ہیں تمہیں یاد ہے کچھ تم نے کیا کیا تھا یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ؟ یہ وہی جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ جب وہ جمع ہوئے تھے تو ہم نے وحی کر دی تھی، واوحینا الیہ لتنبئنہم بامرہم ھذا وہم لا یشعرون. ایک وقت آئے گا اے یوسف کہ تم یہ ساری بات جتلاؤ گے اپنے ان بھائیوں کو اور انہیں گمان بھی نہیں ہوگا. هل علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه، کیا یاد ہے کیا کیا تھا تم نے یوسف اور اس کے بھائی کے ساتھ؟ اذن تم جاہلون، جبکہ تم جاہل تھے، نادان تھے. قال انت انک لانت یوسف. اب وہ انہوں نے غور سے دیکھا ہوگا کیا یہ آپ یوسف ہیں؟ قال انا یوسف وھذا اخی. حضرت یوسف نے فرمایا ہاں میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے. قد من اللہ علینا، اللہ نے ہم پر بڑا احسان فرمایا ہے. انہ من یتق وَيَصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. قَالُوا تَاللَّهِ لَقَدْ آثَرَكَ اللَّهُ عَلَيْنَا وَإِن كُنَّا لَخَاطِئِينَ. انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہے اللہ نے آپ کو ہم پر ترجیح دی ہے، پسند کر لیا ہے، اور یقیناً ہم تھے خطا کار، ہم سے ہی غلطیاں ہوئی ہیں، ہم نے ظلم کیا ہے، ہم نے زیادتیاں کی ہیں. قَالَ لَا تَصْرِيبَ عَلَيْكُمُ الْيَوْمَ. حضرت اب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ جو شخصیت کی بلندی ہے، ترف ہے، وہ ظاہر ہو رہی ہے، نہیں آج میں تم پر کوئی ملامت نہیں کرنا چاہتا، ہو گیا جو ہونا تھا. قال لا تصریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، اللہ تمہیں معاف کرے. وہو ارحم الراحمین، اور وہ بہترین رحم کرنے والا، تمام رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. اذهبوا بقمیصی ھذا، یہ میرا کرتا لے جاؤ. فالقوہ علی وجہ ابی، تو میرے والد کے چہرے پر اس کو ڈال دو. یات بصیرہ، ان کی بصارت لوٹ آئے گی. واتونی باہلکم اجمعین، اور تم اپنے سارے خاندان کو، قبیلے کو لے کر آ جاؤ. ولما فصلت العیر، اب یہاں سے مصر سے چلا ہے قافلہ جس میں کہ حضرت یوسف کا وہ پیرہن بھی ہے، وہ کرتا بھی ہے. قال ابوہم، اب وہاں کنعان کے اندر بیٹھے ہوئے حضرت یعقوب فرما رہے ہیں انی لاجد ریح یوسف، مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، آج تک تو آئی نہیں اب آ گئی. مطلب یہ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، یہ کسی کے ذاتی اوصاف نہیں ہے، کسی نبی کا کوئی اپنی قدرت ذاتی نہیں ہوتی. جو بھی علم اللہ دینا چاہے، جس وقت جو چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو دکھا دے. حضرت عمر کو اگر میدان دکھا دیا گیا، میدان جنگ جو ہے شام کا، اللہ نے جب چاہ دکھا دیا. لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں تھا کہ جب چاہتے حضرت عمر دیکھ لیتے، کہ ٹی وی آن کیا اور دیکھ لیا کہ اس وقت کیا ہو رہا ہے وہاں، یہ نہیں ہے. یہ اختیار جو ہوتا تھا ان کا، اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے، جو کرامت چاہے، جو معجزہ چاہے ظاہر کر دے، لیکن جب نہیں اللہ کی مشیت تو نہیں. پاس ہی کتنے دور ہوں گے جبکہ اس کنویں میں پڑے ہوئے تھے، اس وقت انہیں خوشبو نہیں آ رہی تھی، ورنہ خوشبو سونگ سونگ کر جو وہاں پہنچ گئے ہوتے. لیکن یہ کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. لاجد انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، مجھے اندیشہ ہے تم مجھے یہ نہ کہو کہ اب تو یہ بالکل سٹھیا گئے، یعنی اب یہ یوسف کی خوشبو آ رہی ہے ان کو. قالوا تالله انك لفی ضلالک القدیم، انہوں نے یہی کہا گھر والوں نے، خدا کی قسم آپ اپنے اسی پرانے خیال میں ہیں، پرانے وہم میں ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ یوسف زندہ ہے، حالانکہ نہ معلوم وہ کہاں کا ہلاک ہو چکا، ختم ہو چکا. فلما جاء البشیر، تو جب وہ بشارت دینے والا آیا، القاه علی وجہ ہی، اور حضرت یوسف کا کرتا اس نے ڈالا حضرت یعقوب کے چہرے پر، فردت نہ بصیرہ، تو وہ لوٹ آئے دیکھتے ہوئے، یعنی ان کی نگاہ جو ہے وہ عود کر آئی، بصارت لوٹ آئی. قال علم اقول لکم انی عالم من اللہ ما لا تعلمون، انہوں نے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا مجھے اللہ کی طرف سے ان چیزوں کا علم حاصل ہے جو تم نہیں جانتے.
قالوا يا ابانا استغفر لنا ذنوبنا انا كنا خاطئين, ان کا ابا جان ہمارے لیے استغفار کیجئے اللہ تعالیٰ سے, ہمارے گناہوں کی معافی کی درخواست کیجئے, یقیناً ہم خطا کار تھے, ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں. قال صوفا استغفر لكم ربی, اب یہاں دیکھیے صوفا کا لفظ بہت اہم ہے, ذرا ٹھہر کر میں استغفار کروں گا, ابھی غصہ ختم نہیں ہو رہا ہے حضرت یعقوب علیہ السلام کا, یعنی یہ کہ ابھی وہاں پیشی ہو جائے گی, اس کے بعد سارا معاملات کی صفائی ہوگی, ابھی فوری طور پر استغفار نہیں کر رہے ہیں. صوفا استغفر لكم ربی, ٹھیک ہے کچھ وقت کے بعد میں تمہارے لیے استغفار کروں گا, انہ هو الغفور الرحیم, یقیناً وہ غفور ہے اور رحیم ہے. فلما دخلوا على یوسف, اب جب یہ سب کے سب آ گئے وہاں سے, پورا قافلہ آ گیا, تمام بنی اسرائیل, اب 12 گھرانے تھے یہ, ان کی اولادیں تھیں, ان کے بچے تھے, بیویاں تھیں, وہ سب آ گئے. لما دخلوا على یوسف آوا الیہ ابویہ, تو اب انہوں نے اپنا جو بھی تخت, جو بھی جگہ اونچی ہوگی بیٹھنے کی, اپنے والدین کو, اپنی والدہ کو بھی اور حضرت یعقوب کو بھی وہاں بلا لیا. وقالت خلو مصر ان شاء اللہ آمنین, اور کہا کہ اب آپ لوگ مصر میں داخل ہوں, اللہ چاہے تو پورے امن کے ساتھ, یہاں آپ کے لیے امن ہے, سکون ہے, راحت ہے. ورفع ابویہ علی العرش, اور اپنے والدین کو انہوں نے اپنے تخت کے اوپر اٹھا لیا, اوپر بٹھا لیا. وخروا له سجدا, اور وہ سب کے سب ان کے سامنے سجدے میں گر گئے. یہ سجدہ تعظیمی کہلاتا ہے جو کہ پہلی شریعتوں میں جائز تھا. شریعت محمدی علیہ صاحب صلاۃ وسلام میں جہاں دین کی تکمیل ہو گئی ہے, تو واقعہ یہ ہے کہ پھر توحید کا معاملہ بھی جو ہے وہ آخری درجے میں تکمیل کو پہنچا دیا گیا. یہ سجدہ تعظیمی اب حرام مطلق ہے, لیکن اس سے پہلے یہ جائز تھا. ہمارے ہاں بعض لوگ جو ہیں وہ قبروں کو یا اور ہم اپنے پیروں کو, بزرگوں کو کہتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں یا جھکتے ہیں, تو دلیل پکڑتے ہیں ان چیزوں سے کہ یہ سجدہ دیکھو حضرت ابراہیم سے ثابت ہے, فلاں سے ثابت ہے, اور یہ جو حضرت یوسف کو سجدہ کیا گیا ہے. لیکن یہ سجدہ سمجھ لیجئے سجدہ تعظیمی جائز تھا, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن اب یہ حرام مطلق ہے. وقال یا ابت هذا تاویل رؤیا من قبل, اب کہا حضرت یوسف نے, ابا جان دیکھیے یہ ہے تاویل میرے اس خواب کی جو میں نے بچپن میں دیکھا تھا, 11 ستارے اور سورج اور چاند میرے سامنے سجدے میں ہیں. تو گویا کہ 11 بھائی اب سجدے میں ہیں اور والدین سورج اور چاند کے حکم میں ہیں. قد جعلها ربی حقا, میرے رب نے اس خواب کو سچا کر دکھایا. وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن, اور اس نے کتنا ہی میرے ساتھ اچھا سلوک کیا, انعام فرمایا مجھ پر جبکہ مجھے قید خانے سے نکلوایا. وجاء بكم من البدو, اور آپ سب لوگوں کو لے آیا ہے یہاں بادیہ نشینی کی سخت زندگی سے نکال کر, یہاں حضارت اور تمدن اور وقت کی عظیم ترین جو متمدن ملک ہے اس کے اندر آپ کو پہنچا دیا. من بعد نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی, اس کے بعد کہ شیطان نے میرے اور میرے بھائیوں کے درمیان دشمنی ڈال دی تھی. ان ربی لطیف لما یشاء, یقینا میرا رب تدبیر کرتا ہے بہت خفیہ طور پر جس چیز کی وہ چاہتا ہے. لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا, لیکن اللہ تعالیٰ کی تدبیر جو ہے وہ بالآخر کامیاب ہوتی ہے. انہ هو العلیم الحکیم, یقینا وہی ہے ہر شے کا علم رکھنے والا اور حکمت والا. رب قد آتیتنی من الملک, اب دعا کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر کے, پروردگار تو نے مجھے حکومت بھی عطا کی. وعلمتنی من تاویل الاحادیث, اور مجھے چیزوں کی تہ تک پہنچنا, باتوں کی تہ تک پہنچنا یا خوابوں کی تعبیر کا جاننا, یہ علم سکھایا. فاطر السماوات والارض, اے وہ ہستی جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا ہے. انت ولی فی الدنیا والآخرہ, تو ہی میرا پشت پناہ ہے, مددگار ہے, کارساز ہے, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. توفنی مسلمن, مجھے وفات دیجو اسی حالت اسلام میں, فرما برداری ہی کی حالت میں. والحقنی بالصالحین, اور مجھے شامل کر دیجو اپنے صالح بندوں میں. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک, یہ ہیں غیب کی خبروں میں سے جو ہم وحی کر رہے ہیں اے نبی, اے محمد آپ کی جانب. وما کنت لدیہم اجمعوا امرہم وما ہم یمکرون, اور آپ تو ان کے پاس موجود نہیں تھے جب انہوں نے فیصلہ کیا تھا, اتفاق رائے کیا تھا حضرت یوسف کے بارے میں, اور جب کہ وہ چال چل رہے تھے, پلاننگ کر رہے تھے. وما اکثر الناس ولو حرصت بمؤمنین, اور یہ بھی سن لیجئے, آپ کتنا ہی چاہیں لیکن اکثر لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. آپ سے سوال کیا گیا, اس کا جواب انہیں دے دیا گیا, اتنا عمدہ, اتنا خوبصورت, ہر چیز جو ہے کھول کھول کر بتا دی گئی, لیکن یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں. وما اکثر الناس سے ولو حرصت بمؤمنین, وما تسألهم علیہ من اجر, اور نبی آپ تو ان سے کوئی اجر نہیں مانگ رہے. ان ہوا الا ذکر للعالمین, نہیں ہے یہ مگر تمام جہان والوں کے لیے یاد دہانی ہے اور نصیحت.
وَقَائِمٍ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا، اور کتنی ہی اور آیتیں ہیں، نشانیاں ہیں آسمانوں اور زمین میں جن میں کہ یہ گزرتے رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں، وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، لیکن اعراض ہی کرتے رہتے ہیں، ان پر توجہ نہیں کرتے، غور نہیں کرتے. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، یہ بھی نوٹ کر لیجئے. اور جو لوگ اللہ کے ماننے والے ہیں وہ بھی اکثر وہ ہیں جو اس کے ساتھ شرک بھی کرتے ہیں. یہ میرے آپ کے لیے بہت زیادہ بہت قابل توجہ آیت ہے. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ، ان میں کی اکثریت اللہ پر ایمان نہیں رکھتی، إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، مگر کسی نہ کسی نوع کا شرک بھی کرتی ہے. یہ اصل میں اس دور میں پھر بڑی ضرورت ہے، پھر توجہ دلا رہا ہوں، شرک کی حقیقت کیا ہے، اس کی قسمیں کیا ہیں، اس کی صورتیں کیا ہیں. زمانہ ماضی میں شرک جو ہے کس کس شکل میں تھا، ماضی قریب میں اور اس کی کون سی شکلیں بھی ایجاد ہوئیں، آج کے دور میں سب سے بڑا شرک کون سا ہے، کون کون سے بڑے شرک ہیں جن میں ہم ملوث ہیں. تو یہ مضمون جو ہے قرآن مجید میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ شرک یعنی بدترین گناہ، وہ کہ جس کے جرم کے بارے میں اللہ نے فرما دیا دو مرتبہ سورہ نساء میں کہ اس کی معافی کا کوئی امکان نہیں. توبہ ہے، ہاں توبہ کر لو، معافی ہو جائے گی. باقی اس سے کم تر ہر گناہ کے بارے میں امید کم سے کم دلا دی ہے کہ اللہ تمہاری بغیر توبہ کے بھی چاہے گا تو معاف کر دے گا، لیکن یہ معاف نہیں ہوگا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اس اعتبار سے پھر میں آپ کو یاد دلا رہا ہوں کہ اس موضوع پر میرے جو 6 گھنٹے کے کیسٹس ہیں، 6 گھنٹے کی تقریریں ہیں، شرک فی الذات کیا ہے، شرک فی الصفات کیا ہے، شرک فی الحقوق کیا ہے، عہد حاضر کا شرک کیا ہے، نظریاتی شرک کیا ہے، سائنس میں یہ شرک کس طور سے آیا ہے، اور یہ جو قوم پرستانہ نظریہ ہے اس میں یہ شرک کس طرح آیا ہے، مادہ پرستی میں یہ شرک کیسے آیا ہے، نفس پرستی کس اعتبار سے شرک ہے، یہ دولت پرستی کس پہلو سے شرک ہے، تو ان چیزوں کو ابھی ضرورت ہے کہ آپ سمجھیں. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. اللہم ربنا لا تجعلنا منهم، اللہم اجعلنا من عبادك الموحدين. اللہ تعالی ہمیں اپنے موحد بندوں میں سے بنائے. وَكَأَيِّن مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ، اور کتنی ہی نشانیاں ہیں آسمانوں میں اور زمین میں جن پر سے یہ گزرتے رہتے ہیں لیکن اعراض کرتے ہیں، ان کی طرف توجہ نہیں کرتے، غور نہیں کرتے، ان سے سبق حاصل نہیں کرتے. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، ان کی عظیم اکثریت اللہ پر ایمان نہیں رکھتی یا نہیں لاتی مگر کسی نہ کسی نوع کے شرک میں بھی ملوث رہتی ہے. یہ معاملہ جو مشرکین ہیں ان کے لیے تو بالکل واضح ہے، جیسا کہ میں نے بارہا بیان کیا ہے کہ ایک بڑے خدا کو تو سب مانتے تھے، ایک بڑا اللہ، اس کے ساتھ آلیہ، کیپیٹل جی والا گاڈ ایک، باقی گاڈز اینڈ گاڈسز بے شمار، مہادیو ایک، باقی دیویاں دیوتا بے شمار. لیکن جو لوگ اپنے آپ کو موحد سمجھتے ہیں اور اپنے خیال میں وہ امکانی حد تک موحد ہوتے بھی ہیں، بسا اوقات غیر شعوری طور پر وہ بھی کسی نہ کسی نوع کے شرک میں ملوث ہو جاتے ہیں، جس کے لیے بڑی گہری بصیرت کی ضرورت ہے کہ شرک کن کن صورتوں کو اختیار کر سکتا ہے، اس کا صحیح صحیح تصور اور صحیح صحیح شعور اور ادراک انسان کو ہو جائے. اَفَأَمِنُوا أَن تَأْتِيَهُمْ غَاشِيَةٌ مِّنْ عَذَابِ اللَّهِ، کیا وہ نچنت ہیں اس سے، بے خوف ہو چکے ہیں اس سے کہ آ دھمکے ان پر کوئی عذاب کی طرف سے ڈھانپ لینے والی شے، کوئی آفت عذاب کی، اللہ کے عذاب کی. اَوْ تَأْتِيَهُمُ السَّاعَةُ بَغْتَةً، اور انہیں اس کا بھی کوئی ڈر نہیں رہا ہے کہ قیامت اچانک آ پہنچے، وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ، اور انہیں اس کا احساس تک نہ ہو. قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي، کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا راستہ ہے اور میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں، لیکن یہ میرا بلانا اور اس راستے کا اختیار کرنا اندھیرے میں ٹامک ٹوئیاں مارنے کے مترادف نہیں ہے. عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا، میں بصیرت باطنی کے ساتھ، سوجھ بوجھ کے ساتھ، سمجھ کر، کانشسلی، شعور کے ساتھ میں اس راستے پر چل رہا ہوں اور اس راستے کی طرف بلا رہا ہوں. اور جہاں تک تو حضور کا معاملہ ہے، وہ تو بات بالکل واضح ہے کہ پورے شعور کے ساتھ، ادراک کے ساتھ، یقین کے ساتھ، بصیرت باطنی کے ساتھ، ظاہر بات ہے کہ آپ اللہ پر ایمان بھی رکھتے تھے اور اللہ کی طرف بلا بھی رہے تھے. یہاں زیادہ قابل توجہ ہے وہ من اتبعنی، جو میری پیروی کر رہے ہیں، وہ بھی اندھے بہرے مقلد نہیں ہے بلکہ وہ بھی میری پیروی کر رہے ہیں، تو وہ بھی علی بصیرتن، سمجھ کر، شعور کے ساتھ. آج کے دور میں سب سے زیادہ بڑھ کر جس ایمان کی ضرورت ہے وہ ایمان وہ ہے کہ جو شعور کے ساتھ ایمان،
اس لیے کہ ایک عقیدہ عقیدے کے درجے میں یقین، ایک جسے ہم کہہ دیں کہ بلائنڈ فیتھ، وہ بھی اپنی جگہ پر بہت قیمتی شے ہے۔ بلائنڈ فیتھ بھی اگر ہے، یقین ہے اللہ پر اور آخرت پر اور رسالت پر، تو بڑی قیمتی شے ہے۔ وہ بلائنڈ فیتھ بھی جو ہے انسان کی شخصیت کو بدل کر رکھ دے گا، اس کی زندگی کا نقشہ بدل دے گا، اس کی ویلیوز کو بدل دے گا۔ لیکن یہ کہ جس چیز کی زیادہ ضرورت ہے، خصوصاً اس دور میں، اور کسی انقلابی دعوت کے لیے جو نظام کو بدلنا چاہے، صرف افراد کو نہ بدلنا چاہے، نظام کو بدلنا چاہے، تو چونکہ نظام کے اوپر جو لوگ زیادہ باشعور ہوتے ہیں ان کا تسلط ہوتا ہے، انٹیلیجنسیا اس کے اوپر قابو یافتہ ہوتا ہے، تو جب تک ان کے اندر ایمان گھر نہیں کرے گا نظام نہیں بدلے گا۔ تو ضرورت اس ایمان کی ہے جو اعلیٰ وجہ البصیرت ہو۔ وسبحان اللہ وما انا من المشرکین، اور اللہ پاک ہے اور میں ہرگز شرک کرنے والوں میں سے نہیں ہوں۔ وما ارسلنا من قبلک الا رجالا نوحی الیہم من اہل القرا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نہیں بھیجتے رہے، نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے، مگر یہ کہ مردوں کو ہم بھیجتے رہے جن کی طرف ہماری وحی آتی تھی، بستیوں والوں میں سے جو بھی رسول بھیجے، نبی بھیجے، وہ سب مرد ہی تھے، انسان تھے۔ افلم یسیروا فی الارض، تو کیا یہ لوگ زمین میں گھومتے پھرتے نہیں ہیں؟ فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کہ پھر وہ دیکھتے، غور کرتے، عبرت پکڑتے کہ کیا انجام ہوا ان کا جو ان سے پہلے تھے۔ اشارہ انہی اقوام کی طرف ہے۔ ولدار الآخرت خیر للذین اتقوا فلا تعقلون، اور یقیناً آخرت کا گھر تو بہتر ہے انہی لوگوں کے لیے جو تقویٰ کی روش اختیار کریں، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ حتیٰ اذا استیأسر الرسل وظنوا انہم قد کذبوا جاءہم نصرنا، یہ آیت بھی مشکلات القرآن میں سے ہے، اس کی بہت سی آراء ہیں، لیکن جو توجیہ میرے نزدیک صحیح ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ حتیٰ اذا استیأسر الرسل، یہاں تک کہ جب رسول مایوس ہو جاتے ہیں، مایوس کس بات سے ہو جاتے ہیں؟ کہ اب یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں ہیں، جن کے دلوں میں کچھ نہ کچھ فطرت سلیمہ موجود تھی، ابھی ان کی فطرت بالکل بگڑی نہیں تھے، وہ ایمان لا چکے ہیں، یعنی اب جو ہم نے بلو چکے ہیں اس کو، اس چاٹی میں سے اب مکھن نکل چکا ہے، اب آگے کوئی اور مکھن نکلنے والا نہیں۔ وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا، اور لوگ یہ سمجھ بیٹھتے ہیں، انہیں یہ گمان ہوتا ہے کہ انہیں سب جھوٹے ہی وعدے کیے گئے تھے کہ عذاب آئے گا، وہ جو قوم ہے وہ تو بہت ہی زیادہ لاوبالی ہو جاتی ہے کہ 12 برس ہو گئے محمد کو کہتے ہوئے، عذاب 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 تو نہیں آیا، یہ سب دھونس تھی، صرف یہ کہ ہمیں ڈراوا دینا مقصود تھا۔ جاءہم نصرنا واستیأسر الرسل، اور ظنوا، ظنوا کا جو فاعل ہے وہ در حقیقت ان کی قوم ہے، جو مشرک قوم ہے، کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ یہ سب ہمیں جھوٹے ہی دھونس دی گئی تھی عذاب وغیرہ کی۔ جاءہم نصرنا، تو ہمارے نبیوں اور رسولوں کے پاس پھر اللہ تعالیٰ کی نصرت آ جاتی تھی، فنجی من نشاء، پھر بچا دیا جاتا تھا جس کو ہم چاہتے تھے، ولا يرد باسنا عن القوم المجرمين، اور ہمارا وہ عذاب اور ہماری وہ سختی جو ہے نہیں لوٹائی جا سکتی تھی، نہیں پھیری جا سکتی تھی مجرموں کی قوم سے، ان پر وہ عذاب واقع ہو کر رہتا تھا۔ لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ان کے حالات میں، اس بیان میں یقیناً ہوش مند لوگوں کے لیے عبرت ہے، عقل کا سامان ہے، سبق کا سامان ہے۔ ما كان حديثا يفترى، یہ قرآن ایسی شے نہیں ہے جسے گھڑ لیا جائے، کوئی شخص اپنے جی سے اس کو تصنیف و تعلیف کر لے، ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، بلکہ یہ تو تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو اس کے سامنے موجود ہے۔ لیکن واقعہ یہ ہے کہ تورات میں جب یہ واقعات آتے ہیں، مولانا مودودی نے بہت ہی عمدگی کے ساتھ تقابلی مطالعہ کیا ہے کہ تورات میں جب یہ قصہ بیان ہوا ہے تو اس بیان کے اندر جو حسن ہے جو قرآن بیان کر رہا ہے، اور جو اس کے اندر حکمت کے نکات قرآن مجید نے بیان کیے ہیں، معلوم ہوتا ہے کہ اس کا کوئی 100واں حصہ بھی تورات کے بیان میں نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ اصل تورات گم ہو گئی تھی، بعد میں جب وہ حافظے سے مرتب کی گئی ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس میں وہ بات پھر پیدا نہیں ہو سکی جو اصل اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتری ہوئی تورات میں تھی۔ ما کان حدیثا یفترا ولکن تصدیق الذی بین یدیہ وتفصیل کل شیء وہدا ورحمۃ لقوم یؤمنون، اور اس میں تفصیل ہے ہر چیز کی، یعنی جو بھی ضروری باتیں انسان کے علم میں آنی چاہیے ہدایت کے لیے، اس کی ساری تفاصیل اس میں موجود ہیں، اور یہ ہدایت ہے اور رحمت ہے ان لوگوں کے حق میں جو اس پر ایمان لائیں۔ یہاں وہ 3 سورتوں کا ایک گروپ جو ہے وہ ختم ہوا، سب گروپ تو ایک ہی چل رہا ہے، 3rd گروپ ہے یہ، جس میں 14 سورتیں ہیں مکی، اور 1 آئے گی مدنی سورہ نور۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، ان میں 3 3 کے گروپس بنتے ہیں۔ سورہ یونس، سورہ ہود میں وہ نسبت ذاتیت بالکل واضح تھی،
اور یہ اپنی جگہ بالکل منفرد مزاج کی صورت ہے، یہ سورہ یوسف اس کا اپنا مزاج ہے۔ ہاں اس کے قریب قریب آ جاتی ہے ایک سورت اور، وہ تیسرا سب گروپ جب آئے گا تو اس میں سورہ مریم، سورہ طٰہٰ اور سورہ انبیاء۔ سورہ طٰہٰ بھی ایک ایسی صورت ہے قرآن مجید کی جس کا اکثر و بیشتر حصہ ایک رسول کے تذکرے پر مشتمل ہے، ایک نبی کے تذکرے پر مشتمل ہے یہ سورہ یوسف، لیکن یہ تو پوری کی پوری حضرت یوسف کے حالات ہی پر ہے۔ سورہ طٰہٰ جو ہے وہ ایک رسول کے حالات پر مشتمل ہے اکثر و بیشتر حصہ، آٹھ میں سے پانچ رکوع کے قریب جو ہیں، لیکن اس میں یہ ہے کہ وہ رسول ہیں موسیٰ۔ اب ان دونوں میں نسبت کیا ہے؟ یوسف کے زمانے میں بنی اسرائیل مصر میں داخل ہوئے اور موسیٰ کے زمانے میں وہ مصر سے نکلے ہیں، تو ان کے حالات پر بھی ایک مکمل صورت، ان کے حالات پر بھی ایک مکمل صورت، لیکن وہ مصحف میں قرآن مجید کی اس ترتیب میں یہ متصل نہیں ہے بلکہ فاصلے پر ہیں۔ یہ اس تین صورتوں کے سب گروپ میں ہے، وہ تیسرے سب گروپ میں آئے گی۔ اب اس کے بعد یہ تین صورتیں اور ہیں جو نسبتاً چھوٹی ہیں، یہ تو گیارہ رکوع، بارہ رکوع، دس رکوع پر مشتمل تھی یہ صورتیں جو ہم نے پڑھی ہیں، یہ جو اب آ رہی ہیں چھ سات رکوع پر مشتمل صورتیں ہیں، سورہ رعد، سورہ ابراہیم، سورہ حجر۔ ان میں سب سے پہلی سورت الرعد ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم را، تلک آیات الکتاب، یہ اللہ کی کتاب کی آیات ہیں، والذی انزل الیک من ربک الحق، اور جو چیز اے نبی آپ پر نازل کی گئی ہے آپ کے رب کی طرف سے وہ حق ہے، ولیکن اکثر الناس لا یؤمنون، لیکن اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے یا ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ اللہ الذی رفع السماوات بغیر عمد ترونہا، اللہ ہے وہ کہ جو جس نے اٹھایا ہے آسمان کو بغیر ایسے ستونوں کے جنہیں تم دیکھتے ہو، یہ ساری جو بھی اس کائنات کے اندر جو بلندیاں ہیں کہیں کوئی ستون نہیں ہے، باہمی کشش کا ایک نظام ہے جس کی وجہ سے یہ تمام سیارے اور یہ ساری گیلیکسیز جو ہیں یہ قائم ہیں، اپنے اپنے مدار میں ہر چیز ہے لیکن کوئی ستون موجود نہیں ہے۔ ثم استوى على العرش، پھر وہ متمکن ہوا عرش پر، وسخر الشمس والقمر، اور اس نے کام میں لگا دیا مسلسل سورج کو بھی اور چاند کو بھی، کل یجری لاجل مسمى، یہ سب کے سب چل رہے ہیں، ہر شے چل رہی ہے، کسی شے کے لیے یہاں کسی سکون کا اور کئی قیام کا کوئی امکان ہی نہیں، ہر شے چل رہی ہے، ہر شے حرکت میں ہے، کل یجری لاجل مسمى، ہر شے چل رہی ہے ایک وقت معین تک کے لیے، ہر ایک کے لیے ایک مہلت ہے، مدت ہے، ہر گلیکسی کا ایک وقت معین ہے، اسی طریقے سے ہر سٹار کی ایک زندگی ہے، ہر سٹار کے ساتھ پھر جو اس کے سورج ہیں ان کی زندگی ہے، اور سورج کے ساتھ اگر کوئی کنبہ ہے اس کا، جیسا کہ ہمارا یہ ہے سولر سسٹم، ان میں سے ہر ایک کی زندگی ہے۔ یدبر الامر یفصل الآیات، وہ تدبیر فرماتا ہے اپنے امر کی اور واضح کرتا ہے اور تفصیل بیان کرتا ہے اپنی آیات کی، لعلکم بلقاء ربکم توقنون، تاکہ تم اپنے رب کے ساتھ ملاقات کے پر یقین کرو۔ وہو الذی مد الارض، اور اسی نے زمین کو کھینچ دیا، پھیلا دیا، وجعل فیہا رواسی وانہارا، اور اس میں لنگر بھی ڈال دیے، یعنی پہاڑ و انہارا اور ندیاں بہا دیں، ومن کل ثمرات جعل فیہا زوجین اثنین، اور ہر طرح کے میووں میں اس نے جوڑے رکھے۔ یہ آپ کو معلوم ہے نباتات کے عالم میں بھی میل اور فیمیل فلاورز ہوتے ہیں، یا ایک ہی فلاور ہے اس کا ایک میل حصہ بھی ہے فیمیل حصہ بھی ہے، تو زوجین کی جو نسبت ہے، من کل شئین خلقنا زوجین، یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اس عالم خلق کے اندر ایک قاعدہ کلیہ کے طور پر رکھا ہے۔ یغشی لیل النہار، وہ ڈھانک دیتا ہے دن پر رات کو، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں تفکر کرنے والوں کے لیے، غور کرنے والوں کے لیے۔ وفی الارض قطع متجاورات، زمین میں ٹکڑے ہوتے ہیں، زمین کے قطعات ہوتے ہیں جو ایک دوسرے سے بالکل متصل ہوتے ہیں، وجنات اور باغات ہوتے ہیں، من عناب انگور کے، وزرع اور کھیتیاں ہوتی ہیں، ونخیل اور کھجور کے درخت ہوتے ہیں، سنوان وغیر سنوان، کھجور کے درخت ایسے بھی ہوتے ہیں کہ دو تنے ایک ہی جڑ سے نکل رہے ہوں، اور ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہر تنے کی اپنی جڑ ہو۔ یسقی بماء واحد، پھر انہیں ایک ہی پانی سے سیراب کیا جا رہا ہے، ونفضل بعضها على بعض في الاكل، اس کے باوجود ہم ان سے کسی کو کسی پر ذائقے میں فصل میں تفصیل دے دیتے ہیں۔ ایک ہی جڑ سے دو کھجور کے درخت، ایک ہی پانی دیا جا رہا ہے، لیکن ایک درخت جو ہے اس کا پھل جو ہے کسی اور ذائقے کا، دوسرا کسی اور ذائقے کا، ایک ہی زمین ہے، ایک ہی قطعہ ہے، اسی میں ہے لیکن ذائقوں کا فرق ہے۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون، اب یہاں آپ دیکھیں گے وہی انداز ہے،
التذکیر بعلائی اللہ، اللہ کی نعمتیں، اللہ کی خلاقی، اللہ کی قدرت، اس کی نشانیاں. وَإِن تَعْجَبْ فَعْجَبٌ قَوْلُهُمْ، اگر تمہیں تعجب کرنا ہی ہے تو قابل تعجب ہے ان کا قول. اِذَا كُنَّا تُرَابًا اِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ، کہ جب ہم مر کر مٹی ہو جائیں گے تو کیا ہمیں دوبارہ اٹھا لیا جائے گا؟ یعنی اللہ کے لیے دوبارہ تمہیں پیدا کر دینا کوئی قابل تعجب بات نہیں. اس نے یہ ساری کائنات پہلے بنا دی، ہر شے کی جو ہے اس نے تخلیق فرمائی ہے، تو اس کے لیے کہاں اس کے لیے یہ تعجب کرنا کہ وہ دوبارہ کیسے کر دے گا، یہ قابل تعجب ہے. فَإِن تَعْجَبْ فَعْجَبُ الْقَوْلُهُمْ أَإِذَا كُنَّا تُرَابًا أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ، اصل میں یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا، رب کی قدرت کا انکار کر رہے ہیں. آخرت کا انکار کر رہے ہیں کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا مطلب ہے کہ اللہ نہیں کر سکتا؟ تو اللہ کے علا کل شئ قدیر ہونے کا انکار ہے. أُولَئِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ الْأَغْلَالُ فِي أَعْنَاقِهِمْ، اور یہی وہ لوگ ہیں کہ جن کے گردنوں میں طوق پڑے ہوئے ہیں. وَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، اور یہ جہنمی ہیں. هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَيَسْتَعْجِلُونَكَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ، اور یہ جلدی مچا رہے ہیں آپ سے برائی کی بھلائی سے پہلے. وہ جو کہتے تھے بڑی ہی جسارت کے ساتھ، ڈھٹائی کے ساتھ، لے آئیے عذاب، لے آئیے عذاب، تو برائی مانگ رہے ہیں. وَقَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِمُ الْمَثَلَاتُ، اور ان سے پہلے بہت سی مثالیں گزر چکی ہیں، بہت سی قومیں ہلاک ہو چکی ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو مَغْفِرَةٍ لِّلنَّاسِ، اور یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ لوگوں کے حق میں معاف کرنے والا ہے. وہ دیر لگا رہا ہے، وہ تاخیر کر رہا ہے، وہ اس طرح کا حصہ معجزہ نہیں دکھا رہا. یہ اس کی نرمی ہے، اس کی شان غفاری ہے. عَلَى ظُلْمِهِمْ، ان کے ظلم کے باوجود اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو معاف کر رہا ہے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَشَدِيدُ الْعِقَابِ، اور یقیناً اللہ تعالیٰ آپ کا رب جو ہے وہ پھر سزا دینے میں بھی سخت ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ، وہی ایک دلیل ان کے پاس جو رہ گئی تھی، جس کے سوا کوئی اور دلیل نہیں تھی، اور وہ کہتے ہیں یہ کافر کیوں نہیں اتاری گئی ان پر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے، وہ حصی معجزہ کیوں نہیں دکھایا محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم. انما انت منذر ولکل قوم ہاد، تو اے نبی آپ جان لیجئے آپ ہیں بس خبردار کر دینے والے، آپ ہیں بشیر ہیں، نذیر ہیں، آپ کا کام تبلیغ ہے، ابلاغ ہے، تذکیر ہے. باقی ہر قوم کے لیے ہم نے ہادی بھیجے ہیں، اسی طرح آپ کو ہم نے ان کے لیے بھیجا، ان کی ہدایت کے لیے. اللہ یعلم ما تحمل کل انسا، اللہ خوب جانتا ہے کہ ہر مادہ، چاہے وہ حیوانات میں سے یا انسانوں میں سے ہے، وہ کیا اٹھائے ہوئے ہے، اس کے رحم میں کیا ہے. وما تغید الارحام وما تزداد، اور جو سکڑتے ہیں رحم جو ہیں وہ سکڑتے بھی ہیں، پھیلتے بھی ہیں. جب حمل ہوتا ہے، جیسے بچہ بڑھتا ہے تو وہ رحم جو ہے پھیلتا ہے، اور جب وضع حمل ہو جاتا ہے پھر وہ رحم سکڑتا ہے. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِمِقْدَارٍ، اور ہر چیز اللہ تعالیٰ کے ہاں ایک اندازے کے مطابق ہے، یہ بالٹ اپ نہیں ہو رہا ہے، ہر چیز کا ایک قانون اور قاعدہ مقرر ہے. عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، وہ جاننے والا ہے پوشیدہ کا بھی اور ظاہر کا بھی، جو سامنے ہے اس کا بھی اور جو چھپا ہوا ہے اس کا بھی. الکبیر ہے، بلکہ اللہ کے ناموں میں سے المتکبر بھی ہے، المتکبر، یہ سورہ حشر میں آپ پڑھیں گے. اور وہ المتعال ہے، بہت بلندی والا، بلند ہونے والا. سواء منکم من اسر القول ومن جہر به، تم میں سے برابر ہیں وہ لوگ جو اپنی بات چھپاتے ہیں دل میں، اور وہ کہ جو ظاہر کرتے ہیں. ومن ہوا مستخف باللیل، اور وہ کہ جو رات کے وقت چھپتا پھر رہا ہے. وسارب بالنہار، اور وہ کہ جو دلوں میں گرگریوں میں پھر رہا ہے. یعنی اللہ کے علم کے اعتبار سے تمہارا چھپانا، تمہارا عام کرنا، تمہارا چلنا پھرنا، رات کو کہیں سونا، یہ ساری چیزیں اللہ کے برابر ہیں. اللہ کے دل تو ہر وقت آنے واحد میں تم ان کے سامنے موجود ہو. لہو معقبات میں نے یہ دے، اس کے لیے پہرے دار اس نے مقرر کر رکھے ہیں تمہارے ان کے سامنے، جو من خلفی اور اس کے پیچھے بھی. یحفظونہ، وہ اس کی حفاظت کرتے رہتے ہیں. یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں سورہ انعام میں آیت نمبر 61 میں، یرسل علیکم حفظہ، اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر اپنے طرف سے محافظ بھیجتا ہے، گویا کہ باڈی گارڈز اللہ کی طرف سے. جب تک موت کا وقت نہیں آیا ہے فرشتے ہماری حفاظت کر رہے ہیں کہ ابھی ان کا مہلت ہے اور ابھی ان کے امتحان کا وقت ہے، لہذا وہ حفاظت کرتے ہیں. لہو معقبات میں نے یہ دے ہے، انسانوں کے سامنے بھی و من خلف ان کے پیچھے بھی. یحفظونہ، جو اس کی نگہبانی کرتے ہیں. من امر اللہ، اللہ کے حکم سے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، یقیناً اللہ تعالیٰ کسی قوم کے حالات نہیں بدلتا، جو بھی کچھ ہوتا ہے اس قوم کے ساتھ، جب تک کہ وہ نہیں بدل دیتے جو کچھ ان کی جانوں میں ہوتا ہے، جو کہ ان کے دلوں میں ہوتا ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا.
आपकी बातनी कैफियत बदलेगी तो अल्लाह ताला की तरफ से भी आपके साथ मामला तब्दील हो जाएगा। वाइज़ा अरादा अल्लाहु बिक़ौमिन सुअन फला मुरद्दा लहू, और जब अल्लाह ताला किसी कौम के लिए किसी बुरी शय का फैसला कर लेता है यानी सजा का, अजाब का, फिर उसको लौटाने वाला कोई नहीं है। वमा लहुम मिन दूनिही मिन वाल, और नहीं है कोई भी इनके लिए अल्लाह की तरफ से मददगार और वाली। हुवल्लज़ी युरीकुमुल बर्क खौफ वतमअ, वही है जो तुम्हें दिखाता है बिजली जब चमकती है खौफ से भी और डर से भी। हो सकता है कोई तूफान हो, कोई बहुत बड़ी आफत आ रही हो, लेकिन यह कि तमा भी है, बारिश हो, हमारी फसलें लहलाने लगें, तो माँ बैन खौफ व रजा। वयून से उस सहाबत से काल, और वह उठाता है बड़े भारी और बोझल जो बादल है। वयुसब्बिहु रादु बिहम्दिही, और रात जो है जब कड़क होती है तो वह भी दर हकीकत अल्लाह की तस्बीह कर रही होती है और अल्लाह की हम्द कर रही होती है। वल मलाइकत मिन खीफतिही, और अल्लाह ताला के जो फरिश्ते हैं वो भी अल्लाह के डर से उस वक्त हम्द करते हैं और अल्लाह ताला की तस्बीह करते हैं। वयुरसिलु सवायका, और फिर वो कड़कदार बिजलियाँ भेजता है। फयुसीब बिहा मन यशाउ वहुम युजादिलुना फिल्लाह, और फिर वो डाल देता है उन बिजलियों को, बिजलियाँ गिरती हैं जिस पर अल्लाह चाहता है। वहुम युजादिलुना फिल्लाह, हालांकि वो अल्लाह के बारे में झगड़ रहे होते हैं। वहुवा शदीदुल मिहाल, और यकीनन उसकी पकड़ बहुत सख्त है। लहू दावतुल हक, उसका पुकारना हक है। दो मानी इसके हैं, यानी उसको पुकारा गया तो गोया कि एक वाकई हस्ती को पुकारा गया जो सुनने वाली है और इस पर कादिर भी है कि तुम्हारी दुआ को सुने और कबूल करे। बाकी किसी और को पुकारा जा रहा है, न कोई सुन रहा है, तुम्हारी सारी दुआएं जो हैं वो दुआ उल काफरी ना फी इल्ला फी जलाल, वो तो इधर उधर बिखर रही है, कोई सुनने वाला है ही नहीं। तुम्हारे मनगढ़ंत किस्म के वो माबूद हैं, या फ़र्ज कीजिए कि अगर फरिश्तों को पुकार रहे हो या औलिया अल्लाह को पुकार रहे हो, नबियों को पुकार, वो भी नहीं सुन रहे, तो तुम्हारी वो सारी पुकारें जा रही हैं बेकार और ज़ाय। लहू दावतुल हक, हाँ उसको पुकारना जो है वो हक है, उसको पुकारा जाए तो यकीन अल्लाह सुनता है। और एक ये भी है कि जो वो पुकार रहा है, जिस बात की वो दावत दे रहा है, वो हक है। लहू दावतुल हक, वो दावत दे रहा है कि मेरी बंदगी करो, मेरे अहकाम पर चलो। वल्लज़ीना यदऊना मिन दूनिही ला यस्तजीबूना लहुम, और जिनको ये पुकार रहे हैं उसके सिवा वो इनको ना कुछ सुनते हैं ना उनकी दुआ को कबूल करते हैं। बेशैइन इल्ला कबासतिन, लेकिन सिवाय इसके कि उनकी मिसाल उस शख्स की सी है, कबासत कफ़ेहिल माइल यब्लुगफा हो, कि कोई शख्स अपना हाथ पानी की तरफ बढ़ा रहा है कि वो पानी जो है उसके मुंह तक पहुंच जाए। वो माह हुआ बिबालिगे ही, और वो पानी उसके मुंह तक पहुंचने वाला नहीं है। जैसे ये कारे अबस है, पानी आप लेंगे चुल्ली में मुंह में डालेंगे, सिर्फ हाथ के बढ़ाने से तो पानी नहीं आ जाएगा। जैसे ये कारे अबस है, ऐसे ही अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारना कारे अबस है। वमा दुआउल काफिरीना इल्ला फी ज़लाल, वो अल्फाज भी आ गए। और ये जो पुकारना है इन काफिरों का, जो अल्लाह के सिवा किसी और को पुकारते हैं, ये सदा बेसहरा है, ला हासिल है, जलाल है, गुम हो जाने वाली दुआएं हैं। वलिल्लाह यस्जुदु मन फिस समावाति वल अर्द, अल्लाह ही के सामने सर बसजूद होती है हर शय, और हर कोई जो आसमानों में है और जमीन में है। तौम व करहा, आमादगी के साथ भी और मजबूरन भी। व ज़िलालुहुम, और तमाम अशिया के साए भी उसी के सामने सजदा करते हैं। बिलगुदुव वल आसाल, सुबह के वक्त भी और शाम के वक्त भी। सुबह के वक्त मशरिक की तरफ से सूरज निकला है तो गोया के साया पड़ा हुआ है जमीन पर, वो सजदा कर रहा है। शाम को मगरिब में सूरज है तो साया जो है फिर सजदा कर रहा है अल्लाह की तरफ, मशरिक की तरफ। ये आयत सजदा है, सजदा कर लीजिए। कुल बर रब्बुस समावाति वल अर्द, इनसे पूछिए कौन है आसमानों और जमीन का मालिक। قل الله, कहिए अल्लाह ही है। قل أفتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا, तो कहिए कि क्या तुमने उसको छोड़कर ऐसे वली बना लिए हैं, हिमायती बना लिए हैं, माबूद बना लिए हैं, जो खुद अपने लिए भी किसी नफे और नुकसान का इख्तियार नहीं रखते। قل هل يستوي الأعمى والبصير, कहिए इनसे कि क्या बराबर है अंधा और सबक्खा देखने वाला। أم هل تستوي الظلمات والنور, या क्या बराबर हो सकते हैं अंधेरे और रोशनी। अम जालुलिल्लाह शुरका, क्या इन्होंने अल्लाह के लिए ऐसे शरीक ठहरा दिए हैं। खलकू का खलके ही, जिन्होंने अल्लाह की तरह की तख्लीक की है। फतशाबहल खलको अलैहिम, तो ये जो खल्क है उन पर मुतशाबे हो गई है कि कौन सी तख्लीक अल्लाह की माने, कौन सी तख्लीक किसी और की माने, जबकि वो मानते थे कि तख्लीक कुल की कुल अल्लाह की है। अम जालुलिल्लाह शुरका खलकू का खलके ही, फतशाबहल खलको अलैहिम। वल्लाहु खालिकु कुल्ल शय, कह दीजिए कि अल्लाह ताला ही है खालिक हर शय का। वहू अल वाहिदुल कहार, और वह है अकेला तन्हा और छाया हुआ जबरदस्त।
انظر من السماء ماء فسالت اودیۃ، اس نے آسمان سے پانی برساتا ہے، بارش برساتا ہے تو پھر تمام وادیاں بہنے لگتی ہیں، کیونکہ اکثر و بیشتر علاقہ جس میں قرآن نازل ہوا میں نے آپ کو بتایا وہ حجاز کا تھا، حجاز میں پہاڑی سلسلے ہوتے ہیں، جب بارش ہوئی تو اب پہاڑوں کی رینج کے درمیان وادیاں ہیں، پھر وادیوں میں پانی جو سیلاب آتا ہے، سالت اودیت، تمام وادیاں جو ہیں وہ بہہ نکلی سیلاب کے ساتھ، بے قدر ہا اپنی اپنی وسعت کے مطابق، کسی وادی کا کیچمنٹ ایریا زیادہ ہے تو زیادہ زوردار سیلاب آ جائے گا، کسی کا تھوڑا ہے کیچمنٹ ایریا تھوڑا سیلاب آئے گا، فاحتمل السیل زبدر رابیہ، اور جب یہ سیلاب آتا ہے تو وہ اپنے اوپر ایک جھاگ سا اٹھا لیتا ہے، وہ جھاگ اوپر اٹھ رہا ہے، جھاگ جو ہے نظر آ رہا ہے بہت کچھ، حالانکہ ہے وہ جھاگ، اس کی کوئی حقیقت نہیں، ومما یوقدون علیہ فی النار ابتغاء حلیت او متاع ذبد مثلہ، اور یہ جب آگ پر تپاتے ہیں دھاتو وغیرہ کو کہ وہ زیور بنانے کے لیے یا کوئی اور ساز و سامان بنانے کے لیے، تو جب آگ کے اوپر ان کو تپایا جاتا ہے تو وہاں بھی اس آگ اس کے اوپر بھی جھاگ پیدا ہو جاتا ہے اسی طریقے کا، کذالک یضرب اللہ الحق والباطل، اسی طرح اللہ تعالیٰ حق و باطل کو ٹکراتا ہے، اس کے دو ترجمے کیے گئے ہیں، اس طرح اللہ تعالیٰ حق و باطل کو ٹکراتا ہے یا اسی طرح اللہ تعالیٰ حق اور باطل کی مثال بیان کرتا ہے، فَأَمَّا الزَّوَدُ فَيَذْهَبُ جُفَانٌ، تو یہ جو اوپر کا ہوتا ہے جھاگ وہ تو پھر خشک ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی، وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، اور جو شے لوگوں کے لیے مفید ہوتی ہے، پانی مفید ہے جو نیچے ہے نظر نہیں آ رہا، اوپر جھاگ نظر آ رہا ہے، نیچے پانی ہے، مفید شے تو پانی ہے، وہ زمین میں جذب ہو جاتی ہے، وہ ٹک جاتی ہے، اسی طریقے سے جو اوپر جھاگ آ گیا کوٹھالی کے اندر وہ جھاگ تو ضائع ہو جائے گا، وہ میل کچیل ہے، جو اصل سونا ہے وہ نیچے ہے، وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ كَذَلِكَ يَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ، اسی طرح اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتا ہے، یہ مقام اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ اس میں جو ڈائلیکٹیکل میٹریلزم کا فلسفہ ہے مارکس کا، اس کا جتنا حصہ صحیح ہے وہ یہاں قرآن مجید میں اس آیت میں موجود ہے، یہ جتنے بھی نظریات ہیں جدید دور کے ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو 100% غلط ہو، چاہے ڈارون کا نظریہ ہو اور چاہے وہ فرائیڈ کے نظریات ہوں چاہے مارکس کے نظریات ہوں، اس میں گڈمٹ ہے غلط اور صحیح، تو جہاں تک ڈائلیکٹیکل میٹریلزم کا یہ فلسفہ ہے کہ ایک شے کسی معاشرے میں پیدا ہوتی ہے وہ دعویٰ بن جاتی ہے تھیسس، اس کا پھر ایک رد عمل پیدا ہوتا ہے اینٹی تھیسس، پھر یہ تھیسس اور اینٹی تھیسس ٹکراتے ہیں، ان کے ٹکرانے سے پھر ایک نئی شکل پیدا ہوتی ہے، وہ اب سنتھیسس ہے، ایک بہتر شکل وجود میں آ جائے گی، لیکن یہ سنتھیسس بھی کامل نہیں ہے، اس کے اندر بھی کوئی نقص ہے، لہذا پھر اب یہ سنتھیسس بن جائے گا، اس کے ہی کوک سے ایک اینٹی تھیسس جو پھر جنم لے لے گا، پھر یہ سنتھیسس اینٹی تھیسس ٹکرائیں گے، پھر سنتھیسس ہوگا، اس طرح درجہ بدرجہ چیز جو ہے آگے بڑھتی جا رہی ہے، اس تصادم میں جو شے لوگوں کے لیے انسانوں کے لیے مفید ہوتی ہے وہ باقی رہتی ہے اور جو شے مفید نہیں ہوتی وہ ختم ہو جاتی ہے، یہ پوری تھیوری ہے، لیکن چونکہ اس میں سارا معاملہ ہے مادے کا، روح اور اس کی حقیقت یہ ان لوگوں کے سامنے سرے سے ہے نہیں، اس حوالے سے ہی ساری گمراہی ہو گئی ڈارون کے نظریے میں، اسی حوالے سے ساری گمراہی ہو گئی فرائیڈ کے نظریے میں، اسی حوالے سے ساری گمراہی ہو گئی مارکس کے نظریے میں، لیکن یہاں بھی دیکھیے جیسے کہ سورہ انبیاء کی آیت نمبر 18 میں آیا ہے، بل نقذف بالحق علی الباطل فیدمغہ، ہم دے مارتے ہیں حق کو باطل پر تو باطل کا وہ بھیجا نکال دیتا ہے، فاذا ہوا زاہق، اور باطل جو ہے پھر وہ غائب ہو جاتا ہے، تو باطل کی حیثیت یہ ہے، تو یہ ٹکراؤ جو ہے حق و باطل کا اور خیر و شر کا کشاکش جو ہے یہ ہو رہی ہے، تو اس میں بھی ایک حد تک بات صحیح ہے کہ تدریجاً پھر جو نسل انسانی ہے وہ تمدن کے ارتقاء کے مراحل کو طے کر رہی ہے اور رفتہ رفتہ بہتری کی طرف آ رہی ہے، جس کو اقبال نے کہا ہے کہ ہر کجا بینی جہان رنگ و بو، کہ از خاکش برویت آرزو، یا دے نور مصطفیٰ اورا بہاست، یا ہنوز اندر تلاش مصطفیٰ است، یہ جو سوشل ایولیوشن ہے یہ خود رفتہ رفتہ اسی راستے پر بڑھ رہا ہے جس راستے پر کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب سے 1400 برس ایک ہی چھلانگ میں نو انسانی کو پہنچا دیا تھا، کذالک یضرب اللہ الحق والباطل، فاما الزبد فیذهب جفاء، واما ما ینفع الناس فیمکث فی الارض، کذالک یضرب اللہ الامثال، للذین استجابوا لربهم الحسنى، جو لوگ اپنے رب کی دعوت پر لبیک کہتے ہیں، قبول کرتے ہیں اپنے رب کے احکام کو، ان کے لیے بھلائی ہے، والذین لم یستجیبوا له، اور جو لوگ
उसकी पुकार पर लबैक नहीं कहते। लव अन्न लहु मा फिल अर्ज़ जमीअन व मिस्लहु माहु लफ्तदौ बे, अगर उनके पास कुल जमीन में जितना साजो सामान है, दौलत है, वो भी हो और उतना ही और भी हो, तो वो सारा भी वो फिदिये में देने के लिए तैयार हो जाएंगे। उलायक लहुम सूल हिसाब, उनके लिए यकीनन बुरा हिसाब है, यानी हिसाब से जो नतीजा उनके हक में निकलने वाला है वो बहुत बुरा है। वह मावाहुम जहन्नम, उनका ठिकाना जहन्नम है, वह बेसल मिहाद, और वह बहुत बुरा ठिकाना है। अफमन यालमु अन्नमा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिकल हक, क्या भला वो शख्स जो ये जानता है, जिसे यकीन है कि ऐ नबी जो कुछ आप पर आपके रब की तरफ से नाजिल किया गया है वो हक है, कमन हो आमा, क्या उस जैसा हो जाएगा जो अंधा है, जिसे नजर नहीं आ रहा। इन्नमा यतज़क्कर उलुल अलबाब, यकीनन सबक हासिल करते हैं, नसीहत अखज़ करते हैं वही जो अक्ल वाले हैं, होशमंद हैं। अल्लज़ीन यूफ़ूना बिअहदिल्लाह, अब ये वो अल्फाज आ रहे हैं जो सूरह बकरा में हमने पढ़े हैं, वो लोग कि जो अपने अल्लाह ताला से किए हुए अहद को पूरा करते हैं। अब वो अहद जो है एक अहद अलस्त है जो हम करके इस दुनिया में आए आलम अरवाह में, फिर वो अहद जो भी हर मुसलमान उम्मत ने किया है, मीसाक, मीसाक शरीयत जो है अल्लाह के साथ किया है, हर बंदा मोमिन जो अहद करता है, इन्नल्लाह अश्तरा मिनल मोमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना, ये सारे अहद है दर्जा बदर्जा। अल्लज़ीन यूफ़ूना बिअहदिल्लाह, जो लोग कि अल्लाह से किए हुए अपने अहदों को पूरा करते हैं, वला यनक़ुज़ूनल मीसाक, और वो अल्लाह से किए हुए अपने वादों को और कौल व करार और अहद को तोड़ते नहीं है। वल्लज़ीन यसिलूना मा अमर अल्लाह बिही युसला, और वाकई वो लोग कि जो जोड़ते हैं, मिलाते हैं वो चीज़ जिसकी अल्लाह ने हुक्म दिया है कि उसे मिलाया जाए, यानी सिला रहमी। व यख़शौन रब्बहुम, और डरते रहते हैं अपने परवरदिगार से। व यख़ाफ़ून सूअल हिसाब, और वो डरते रहते हैं हिसाब की बुराई से, कहीं ऐसा ना हो कि उस दिन के हिसाब किताब के नतीजे में हमारे लिए शामत आ जाए। वल्लज़ीन सबर इब्तिगा वजह रब्बिहिम, और वो लोग जिन्होंने सब्र किया अपने रब की रजा जुई के लिए, वाकामु सलात, और नमाज कायम की, वानफ़कु मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन वअलानियतन, और ख़र्च किया उसमें से जो हमने उन्हें दिया था, वो पोशीदा तौर पर भी, छुपे हुए भी और ऐलानिया भी। वयदरऊना बिलहसनत सैयाह, और वो कोई बुराई होती है तो उसे भलाई से दूर करते हैं, बुराई का जवाब बुराई से नहीं देते, बल्कि कोई शख्स बुराई करता है तो उसके साथ भलाई करते हैं ताकि उसे कुछ शर्म आए और उसके अंदर से भी कोई अगर सोई हुई नेकी हो तो वो जाग जाए। उलाएक लहुम उकबतदार, ये वो लोग हैं जिनके लिए आखरत का घर है, यानी बहुत अच्छा है। अल्लाहुम्म रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्म रब्बना जअलना मिनहुम जन्नात अदनिन, वो बागात हैं रहने वाले, रेजिडेंशियल गार्डन्स हैं, यदखुलूनहा, जिसमें वो दाखिल होंगे। वमन सलाह मिन आबाहिम वाज़वाजहिम, और जो भी सालेह होंगे उनके आबा में से, उनकी बीवियों में से, वज़ुर्रियातिहिम, और उनकी औलाद में से। वलमलाइकतु यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब, और हर दरवाजे से जन्नत के फरिश्ते उनके सामने हाजिर होते रहेंगे। सलामुन अलैकुम, और सलाम करते रहेंगे उन्हें। बिमा सबरतुम, सलामती हो आप पर जो तुम आप लोगों ने सब्र किया। फनीमा उकबतदार, तो क्या ही अच्छा है ये आकबत का घर। यहाँ नोट कर लीजिए कि ये जो फरमाया गया है कि जो अहले ईमान हैं जिनको जन्नत अल्लाह ताला देगा, तो उनके आबा व अजदाद में से भी, उनके आबा में से और उनकी बीवियों में से, उनकी औलाद में से भी जो साले होंगे उन्हें उनके साथ शामिल कर देगा। इसका क्या मतलब? जाहिर बात है कि उनके आबा में से, औलाद में से काफिर होंगे तो वो तो नहीं आ सकते, लेकिन साले होंगे वो जो कम से कम बेस लाइन है, अम्बिया सिद्दीकीन शहदा सालेहीन, इस बेस लाइन के ऊपर अगर हैं तो हो सकता है कि किसी शख्स का रुतबा तो है ऊँचा, बड़े आला दर्जे की जन्नत में जा रहा है, उसका वालिद जो है वो उस दर्जे ऊंची जन्नत का मुस्तहिक तो नहीं है, लेकिन बेस लाइन उसने भी पास कर रखी है, वो सालेहीन में से है, अल्लाह ताला उनको भी उठाकर इसके साथ शामिल कर देंगे ताकि ये गोया कि इनका एजाज होगा। औलाद है, औलाद उस दर्जे की तो नहीं है, लेकिन ये कि बहरहाल है वो सालेह तो उसका भी दर्जा ऊंचा कर लिया जाएगा। बीवी है, नेक है, साले है, अगरचे उस दर्जे की नहीं थी, उसको भी दर्जा जो है ऊंचा करके उसके साथ शामिल कर दिया जाएगा। ये गोया कि अल्लाह ताला की तरफ से कदर अफजाई होगी अहले जन्नत में से, जिनके दर्जात बुलंद होंगे, कि उनके इन करीबी रिश्तेदारों में से जो साले हों वो जन्नती, चाहे वो कम दर्जे के जन्नती हों, उनके दर्जों को बढ़ाकर उन ऊंचे दर्जे वालों के साथ शामिल कर दिया जाएगा। ये रियायत है। जन्नात अदनिन यदखुलूनहा वमन सलह मिन आबाहिम वअज़वाजहिम वज़ुर्रियातिहिम वलमलाइकतु यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनीमा उकबतदार वल्लज़ीन यनक़ुज़ून अहदल्लाहि मिन बाद मीसाक़िही। इसके बरक्स वो लोग कि जो तोड़ते हैं अल्लाह के अहद को उसको मजबूती से बांधने के बाद, वयक़्तऊना मा अमर अल्लाह बिही युसला,
اور کاٹتے ہیں ان رشتوں کو جن کو جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے، قطع رحمی کرتے ہیں صلہ رحمی نہیں کرتے، وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، اُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے لعنت ہوگی، وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ اور ان کے لیے برا گھر ہے یعنی جہنم ہے۔ اللہ يَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَن يَشَاءُ وَيَقْدِرُ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو کشادہ کر دیتا ہے، جس کے لیے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے یا اندازے کے مطابق دینا شروع کر دیتا ہے۔ وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا اور یہ مگن ہو جاتے ہیں، پوری طرح سے خوش اور مطمئن ہو جاتے ہیں دنیا کی زندگی ہی میں، فریفتہ ہو جاتے ہیں۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ حالانکہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے سوائے تھوڑے سے ساز و سامان کے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ آيَاتٌ مِّن رَّبِّهِ اب دیکھیے بار بار ان کی طرف سے جو ہے وہ ایک ہی ٹانگ ہے، جو مرغے کی ایک ٹانگ وہی چلی آ رہی ہے، اور کہتے ہیں یہ کافر لوگ کہ کیوں نہیں اتاری گئی ان کے اوپر کوئی نشانی ان کے رب کی طرف سے۔ قل ان اللہ یضل من یشاء ویہدی الیہ من اناب کہہ دیجئے اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، اور ہدایت اسی کو دیتا ہے جو خود ہدایت کا طالب ہو، جو خود رجوع کرے، جو طالب ہدایت ہو اسے ہدایت دے گا۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ وہ لوگ جو ایمان لائے اور ان کے دل اللہ کے ذکر سے مطمئن ہوں، دل کے لیے روح کے لیے سب سے بڑا تسکین کا سامان جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہے، اس لیے کہ دل کی جو مکین ہے، یہ مکان ہے دل، اس کی مکین ہے روح، اس روح کا تعلق ہے ذات باری تعالیٰ کے ساتھ۔ یسألونک کاری روح قل الروح من امر ربی تو جیسے ہمارے یہ جسم ہے ان کا سورس ہے یہ زمین، یہیں سے اس کی غذا آ رہی ہے، یہیں سے تقویت کا سامان آ رہا ہے، ہماری روح اس کی سورس ہے ذات باری تعالیٰ، لہذا اس کے لیے جو تقویت اور غذا کا سامان ہے وہ بھی وہیں سے آیا ہے۔ روح امر اللہ میں سے ہے اور ذکر اللہ اور کلام اللہ یہ در حقیقت اس کی غذا ہے۔ الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب آگاہ ہو جاؤ، دل جو ہے انہیں تو اطمینان جو حاصل ہوتا ہے وہ اللہ کے ذکر ہی سے ہوتا ہے۔ الذین آمنوا باقی دنیاوی نعمتوں وغیرہ سے دلی اطمینان حاصل نہیں ہوتا، بہت سے لوگ ہوتے ہیں مخملی گدیلوں کے اوپر بھی نیند نہیں آتی، پریشان رہتے ہیں، بے چین رہتے ہیں، ہر طرح کا ساز و سامان ہے، عیش کا سامان ہے، ساری ضرورتیں ہیں، آسائشیں ہیں، سب کچھ ہے، پھر بھی چین نہیں ہے، دل کو اطمینان نہیں۔ الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لهم وحسن مآب وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے خوشحالی ہے، خوبی ہے، مبارکباد ہے، اور لوٹنے کا بہت اچھا مقام ہے۔ کذلک ارسلناک فی امۃ قد خلت من قبلها امم ہم نے اسی طریقے سے نبی بھیجا ہے آپ کو ایک ایسی امت میں کہ جس سے پہلے بہت سی امتیں گزر چکی ہیں، لتتلو علیہم الذی اوحینا الیک تاکہ آپ تلاوت کر کے سنائیں ان لوگوں کو وہ چیز جو ہم نے وحی کی ہے آپ کی طرف، وہم یکفرون بالرحمن اور یہ رحمان کے انکار کر رہے ہیں، قل ہو ربی اصل میں اللہ کے نام سے تو واقف تھے لیکن رحمان ان کو یہ نام جو ہے عجیب لگتا تھا، اس کو وہ اگرچہ موجود تھا عرب میں پہلے سے موجود تھا لیکن عام طور پر مشرکین مکہ جو ہیں وہ کچھ بدکتے تھے رحمان کے نام سے، وہم یکفرون بالرحمن قل ہو ربی کہہ دیجئے وہ میرا رب ہے، لا الہ الا ہو اس کے سوا کوئی معبود نہیں، علیہ توکل تو اسی کی طرف اسی پر میرا سارا دار و مدار اور انحصار ہے اور بھروسہ ہے، وإلیہ متاب اور اسی کی طرف میرا رجوع کرنا ہے، میرا لوٹنا ہے۔ وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا اب پھر اسی بات کا جواب دیا جا رہا ہے، یہ مضمون سورہ انعام میں ہم تفصیل سے پڑھ چکے ہیں، اور اگر ہم نے کوئی ایسا قرآن اتارا ہوتا یعنی ہم نے تو معجزہ دیا قرآن معجزہ اسی کے لیے ہے کہ جو واقعی حق کا طالب ہے اسے اس قرآن سے پوری پوری ہدایت مل جائے گی، اس کے دلوں کے تار کو وہ چھیڑ دے گا، اس کے اندر کی ڈارمنٹ جو اس کی کانشسنس ہے جس کے اندر ایمانی حقائق موجود ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو کر اس کے شعور کے اوپر آ جائیں گے۔ لیکن یہ کہ جو لوگ حصی معجزہ چاہتے ہیں تو فرمایا اگر ہم نے کوئی ایسا قرآن بھیجا ہوتا سیرت بہل جبال جس کے ذریعے سے پہاڑ چل پڑتے ہیں اور قطعت بہل ارض یا زمین کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں اور کلم بہل موتا یا یہ کہ فرشتوں کے ذریعے سے کلام کر لیا جاتا، بل للہ الامر جمیع یعنی اس کے بعد محذوف کیا ہے، تب بھی یہ لوگ ایمان لانے والے نہیں تھے، اگر یہ سارے معجزے بھی ان کو دکھا دیے جاتے یہ ایمان لانے والے نہیں تھے، بل للہ الامر جمیعا لیکن یہ کہ تمام اختیار کل کا کل اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ افلم ییأس الذین آمنوا اور یہ اہل ایمان کے بارے میں کہا جا رہا ہے، کیا یہ اہل ایمان جو ہے کیا اس پر مطمئن نہیں ہو جاتے، کیا ان کے دل جمی نہیں ہوتی اس پر،
اللہ یشاء اللہ لاہد الناس جمیعا، اگر اللہ چاہتا تو تمام انسانوں کو ہدایت دے دیتا، اگر تو اسی طریقے سے ہم نے دب جبر کرنا ہوتا لوگوں پر تو پوری دنیا کو ہم آنے واحد میں مسلمان بنا سکتے ہیں. ولا یزال الذین کفروا تصیبهم بما صنعوا، اور یہ جو کافر ہیں ان کو برابر پہنچتا رہے گا ما صنعوا ان کے کرتوتوں پر قارعہ، کوئی صدمہ کوئی دھڑکا لگا رہے گا، اور تحل قریب من دارہم، یا یہ کہ ان کے قریب ان کے گھروں کے قریب میں کوئی شے اترے گی، عذاب الہی اترے گا، حتیٰ یاتی وعد اللہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ آ جائے گا. یعنی یہ جو بھی ان کو خبریں سنائی جا رہی ہیں ان کے لیے تخویف، ان کے لیے انذار کا سامان فراہم ہوتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ پورا ہو جائے. ان اللہ لا یخلف المیعاد، یقیناً اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. ولقد استهزئ برسل من قبلک، اور اے نبی آپ سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا. فاملیت للذین کفروا ثم اخذتهم، تو میں نے ڈھیل دی کچھ عرصے کے لیے کافروں کو اور پھر میں نے ان کو پکڑ لیا. فکیف کان عقابی، تو کیسا رہا میرا پکڑنا، کیا حشر ہوا قوم نوح کا اور قوم ہود کا اور قوم صالح کا اور قوم لوط کا اور قوم شعیب کا اور آل فرعون کا. افمن ہوا قائم علی کل نفس بما کسبت، کیا بھلا وہ ہستی جو ہر جان کے اوپر کھڑی ہوئی ہے اس کے کرتوتوں کو لیے ہوئے. یعنی اللہ تعالیٰ جو ہے ہر آن ہر شخص کے ساتھ موجود ہے، اور اللہ کے پاس ہر شخص کے کا اعمال نامہ محفوظ ہے. وہ ہستی ہے اللہ، اس سے ڈرنا چاہیے. وجعلوا للہ شرکا، اور انہوں نے اللہ کے شریک بنا دیے ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں، اللہ تو ہر آن تمہارے ساتھ ہے اور وہ جو کچھ تم کر رہے ہو تمہارا اعمال نامہ اس کے پاس ہے، ہر چیز جو ہے اس کے اندر درج ہے. علی کل نفس بما کسبت، وجعلوا للہ شرکا، انہوں نے اللہ کے شریک ٹھہرا دیے ہیں. قل سموہم، کہیے ذرا ان سے ان کے نام تو بتاؤ. اتنبئونہ بما لا یعلم فی الارض ام بظاہر من القول، کیا تم اللہ کو جتانا چاہتے ہو وہ شے جو وہ نہیں جانتا آسمان میں اور زمین میں؟ زمین میں یعنی تم نے جو شفعاء بنا لیے ہیں، کیا ان کے پاس علم زیادہ ہے اللہ کے علم سے؟ اللہ کے پاس تو ہر ایک کا اعمال نامہ ہے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کا ہر ایک کے ہر فعل کا چشمدید گواہ ہے، ہر آن ہر جگہ موجود ہے. تو اب کوئی تمہارے جو یہ شفعاء ہیں وہ کیا بتائیں گے اللہ کو؟ بما لا یعلم فی الارض ام بظاہر من القول، یا یہ تم صرف سطحی سی بات کرتے ہو، یہ تمہاری بات جو ہے کوئی پختہ نہیں ہے، تمہارے دل میں اتری ہوئی اور تمہارے عقل کے اندر پورے طور سے راسخ ہوئی بھی بات نہیں ہے، یہ اوپری سی باتیں کر رہے ہو. بل زین للذین کفروا مکرہم، بلکہ جن کافروں کے لیے جو ان کے مکر ہیں ان کی سازشیں ہیں ان کی چالیں ہیں وہ مزین کر دی گئی. وہ صدوا عن السبیل، اور وہ روک دیے گئے ہیں راستے سے، اب صراط مستقیم سے گویا کہ ان کو روک دیا گیا ہے، ان کے دل الٹ دیے گئے ہیں، ان کے دلوں پر مہر لگا دی گئی ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ، اور جس کی گمراہی پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آخری فیصلہ ثبت ہو جائے اب اسے ہدایت دینے والا کوئی نہیں ہے. اے محمد آپ بھی چاہیں کوئی انہیں ہدایت دے دیں، آپ ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے. لَهُمْ عَذَابٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، ان کے لیے عذاب ہے دنیا کی زندگی میں بھی. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَشَقُّ، اور آخرت کا عذاب تو بہت ہی سخت ہے. وما لہم من اللہ من واق، اور نہیں ہوگا کوئی بھی ان کو اللہ سے بچانے والا. مثل الجنت التی وعد المتقون، مثال اس جنت کی جس کا وعدہ کیا گیا ہے متقیوں سے. تجری من تحت الانہار، اس کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی. اکلہا دائم وظلہا، اس کا میوہ بھی ہمیشہ قائم رہنے والا ہوگا، اس کا سایہ بھی ہمیشہ قائم رہنے والا ہوگا. تلک عقبی الذین اتقوا، یہ ہے ٹھکانہ اور یہ ہے بدلہ ان لوگوں کا، یہ ہے انجام ان کا جنہوں نے تقوی کی روش اختیار کی. وہ عقبی الکافرین النار، اور کافروں کا ٹھکانہ اور ان کا انجام وہ آگ ہے. والذین آتیناہم الکتاب یفرحون بما انزل الیک، اور جن لوگوں کو ہم نے کتاب عطا کی تھی وہ خوش ہو رہے ہیں اس چیز سے کہ جو اے نبی آپ کی طرف نازل کی گئی. یعنی کچھ لوگ جو بھی اہل کتاب میں سے تھے مدینے کے اندر، انہیں خبریں مل رہی تھیں، تو ابھی چونکہ وہ تصادم کی نوبت نہیں آئی تھی تو ان میں سے جو لوگ بھی نیک سرشت تھے وہ کچھ خوش ہو رہے تھے، کچھ ان کے دلوں کے اندر بھی اچھے جذبات پیدا ہو رہے تھے. وَمِنَ الْأَحْزَابِ مَنْ يُنْكِرُ بَعْضَهُ، بعضی لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو اس کے بعض کا انکار کرتے ہیں. قُلْ إِنَّمَا أُمِرْتُ أَنْ أَعْبُدَ اللَّهَ، کہہ دیجئے مجھے تو حکم ہوا اس کا کہ میں اللہ کی بندگی کروں. ولا اشرک بہ، اور اس کے ساتھ شرک نہ کروں. الیہ ادعو، اسی کی طرف میں بلا رہا ہوں. والیہ مآب، اور اسی کی طرف میرا لوٹنا ہے، اسی کی طرف میرا ٹھکانہ ہے. وکذالک انزلناہ حکماً عربیاً، اسی طرح ہم نے اس کو اتار دیا ہے عربی قول فیصل بنا کر، حکم فیصلہ، یہ قول فیصل بن کر آیا ہے.
اِنَّهُ لَقَوْلٌ فَصْلٌ وَمَا هُوَ بِالْحَزْمِ، یہ آپ دیکھیں گے آخری پارے میں سورۃ الطارق میں۔ یہ اب حکمن عربین، عربی زبان کے اندر اللہ کی جانب سے قول فیصل بن کر نازل ہوا ہے۔ وَإِذِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ بَعْدَمَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اے نبی بالفرض آپ نے ان کے خواہشات کی پیروی کی اس کے بعد کہ آپ کے پاس صحیح علم آ چکا ہے۔ مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا وَاقٍ، تو نہیں ہوگا آپ کے لیے بھی اللہ سے کوئی بچانے والا اور نہ کوئی حمایتی۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِن قَبْلِكَ، اور ہم نے بھیجا رسولوں کو آپ سے پہلے۔ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، اور ہم نے ان کی بیویاں بھی بنائی اور ان کی اولاد بھی بنائی۔ آپ سے پہلے جو بھی رسول آئے ہیں ظاہر بات ہے کہ وہ اسی طریقے سے عام انسانوں کی طرح ان کی ولادت بھی ہوتی تھی، سوائے ایک حضرت مسیح علیہ السلام کے کہ ان کی ولادت جو ہے وہ بغیر باپ کے ہوئی ہے۔ باقی یہ کہ ان کے پھر اولاد بھی ہوتی تھی، وہ شادیاں بھی کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم کی 3 بیویوں سے تو ہم واقف ہیں، ان کی اولادیں ہوئی ہیں۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، ہم نے ان کے لیے بیویاں بھی بنائی اور ان کی اولادیں بھی۔ وَمَا كَانَ لِرَسُولٍ أَن يَأْتِيَ بِآيَةٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، اور کسی رسول کے لیے یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ کوئی نشانی لے آتا، کوئی معجزہ دکھاتا، مگر اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے۔ لِكُلِّ أَجَلٍ كِتَابٌ، ہر ایک وعدہ جو ہے وہ لکھا ہوا ہے، ہر شے معین ہے، ہر ایک کی مہلت جو ہے وہ درج ہے۔ يَمْحُو اللَّهُ مَا يَشَاءُ، اللہ جس چیز کو چاہتا ہے محو کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے۔ وَيُثْبِتُ، اور جس چیز کو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے، اس کو جمع دیتا ہے۔ جس چیز کو چاہتا ہے محو کر دیتا ہے، جس چیز کو چاہتا ہے وہ اس کو قائم رکھتا ہے۔ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، اور اس کے پاس ہے أُمُّ الْكِتَابِ، اصل کتاب۔ وَإِنَّهُ لَفِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، یہ قرآن بھی اس أُمُّ الْكِتَابِ کے اندر ہے، لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، اسے آپ لوح محفوظ کہیں، أُمُّ الْكِتَابِ کہیں، کتاب مکنون کہیں، اصل قرآن وہاں ہے۔ یہ قرآن ہمارے پاس جو ہے یہ اس کی مصدقہ نقول ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عنایت کر دی ہیں، ورنہ اصل قرآن أُمُّ الْكِتَابِ، لوح محفوظ۔ وَعِنْدَهُ أُمُّ الْكِتَابِ، اور وہ أُمُّ الْكِتَابِ جو ہے اصل کتاب، کتاب کی جڑ یا جڑ والی کتاب، وہ وہاں اللہ کے پاس ہے۔ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ، اور اے نبی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم جو ان سے وعدے کر رہے ہیں عذاب کے، ہم چاہیں تو بعض چیزیں ان میں سے آپ کو دکھا بھی دیں گے، آپ کی زندگی ہی میں ظاہر ہو جائیں گی۔ اولکا وَفَيَنَّكَ، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے ہم آپ کو وفات دے دیں۔ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، اس لیے کہ آپ پر تو بلاغ کی ذمہ داری تھی، پہنچانے کی ذمہ داری تھی، وہ آپ نے کر دیا، آپ فارغ ہیں۔ اب حساب لینا ہمارے ذمے ہے، عذاب دینا ہمارا کام ہے، یہ ہدایت دینا یہ ہمارے فیصلے کے اوپر منحصر ہے۔ تو فرمایا کہ آپ نے پہنچا دیا، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ، ہمارے ذمے حساب ہے۔ اولم یروا اننا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، کیا یہ دیکھتے نہیں کہ ہم لا رہے ہیں، چلے آتے ہیں زمین کو گھٹاتے ہوئے، تنگ کرتے ہوئے کناروں سے۔ واللہ یحکم لا معقب لحکمہ، اور اللہ تعالیٰ ہی فیصلہ کرنے والا ہے اور کوئی نہیں ہے کہ پیچھے ڈالے اس کے حکم کو۔ یہ آیت جو ہے کئی دفعہ آئے گی قرآن مجید میں، یہی الفاظ ناتی الارض ننقصها من اطرافها، اس کو یوں سمجھیے کہ مکے میں تو یہ جو بھی بھٹی دہکی ہوئی تھی، جو چل رہی تھی، رد و قضا ہو رہی ہے، بعث و رضا ہو رہی ہے، اہل کفر ہیں، اہل ایمان ہیں، ایک طرف محمد رسول اللہ اور ان کے ساتھی ہیں، ایک طرف سرداران قریش ہیں، لیکن یہ کہ آس پاس جو ہے ام القرا ومن حولہا، آس پاس جو قبائل ہیں ان میں بھی رفتہ رفتہ یہ دعوت جو ہے نفوذ کر رہی ہے۔ اب بنی غفار ہیں، ابو ذر غفاری ان میں سے آئے، ایمان لے آئے، اب گویا کہ وہ بنی غفار کے اندر اب وہ دعوت پھیل رہی ہے۔ تو نتیجہ یہ کہ ان کو بتایا جا رہا ہے کہ اے قریش تم اپنی جو ہے خیر مناؤ، اس لیے کہ یہ دعوت جو ہے تمہارے ارد گرد پھیل رہی ہے، اور جب یہ دعوت تمہارے ارد گرد پھیلے گی تو گویا کہ تمہارے چاروں طرف سے یہ دعوت تمہارے گرد گھیرا تنگ کرتی ہوئی چلی آ رہی ہے۔ ایک وقت آئے گا کہ تمہارا ارد گرد کا پورا ماحول جو ہے وہ اس دعوت کو قبول کر لے گا اور تم خود ایک محصور سے ہو کر رہ جاؤ گے، یہ جو اپنے ایک شہر کے اندر بیٹھے ہوئے۔ تو فرمایا اولم یرو، کیا یہ دیکھتے نہیں ہیں، انا ناتی الارض ننقصها من اطرافها، کہ میں ہم زمین کو لا رہے ہیں کم کرتے ہوئے اس کے چاروں طرف سے، کناروں سے، یعنی گھراؤ ہو رہا ہے۔ یہ گھراؤ پھر بہت شدید ہو گیا ہجرت کے بعد، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جو تجارتی شاہراہوں کو مخدوش بنا دیا، اکنامک بلاکیٹ کیا ان کا۔ دوسرے یہ کہ پھر آپ نے آس پاس کے جو بھی وہ جو قبائل تھے ان کے ساتھ صلح شروع کر دی، معاہدے کرنے شروع کر دیے،
تو پہلے یا وہ قبیلے جو ہیں قریش کے جو حلیف تھے اب وہ حضور کے حلیف بن گئے، یا یہ کہ وہ نیوٹرل ہو گئے کہ ہم نہ تو آپ کا ساتھ دیں گے قریش کے خلاف اور نہ قریش کا ساتھ دیں گے آپ کے خلاف، اس سے بھی زون آف انفلوئنس ان کا کم ہوتا جا رہا تھا. تو اکنامک بلاکر جو آپ نے کیا اور دوسرے پولیٹیکل زون آف انفلوئنس جو ان کا کم ہو رہا تھا، اس سے ان کا پولیٹیکل آئسولیشن ہو رہا ہے. یہ بھی گویا کہ زیادہ محسوس ہو گیا ہے ہجرت کے بعد، اور یہ منہج انقلاب نبوی عنوانی کتاب میں نے تفصیل سے اس پر بحث کی ہے. اور فلسفہ انقلاب جو ہے، بلکہ کہنا چاہیے فلسفہ سیرت کے اعتبار سے یہ بہت اہم موضوع ہے، بہت کم لوگوں نے اس پر توجہ دی ہے. اولم یروا اننا ناتی الارض ننقصها من اطرافها والله يحكم، اور اللہ ہی فیصلہ کرے گا بالآخر، آخری فیصلہ اسی کی طرف سے ہوگا. لا معقب لحکمه، کوئی نہیں ہے جو اس کے حکم کو پیچھے ڈال سکے. وہو سریع الحساب، اور وہ حساب لینے میں بھی بہت جلد کرتا ہے، جلدی تیزی ہے حساب لینے میں. وقد مکر الذین من قبلہم، اور ان سے پہلے جو تھے انہوں نے بھی بڑی چالیں چلی تھیں، بڑی سکیمیں بنائی تھیں، بڑی سازشیں کی تھیں، بہت کچھ انہوں نے بھی اپنی پلاننگ کی تھی انبیاء اور رسل کی دعوت کو روکنے کے لیے. فللہ المکر جمیعا، یہ سارا کا سارا مکر جو ہے اللہ کے اختیار میں ہے، کسی کی چال چل نہیں سکتی جب تک اذن رب نہ ہو. اور گویا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی تمام چالوں کا احاطہ کیے ہوئے محیط ہے. یعلم ما تکسب کل نفس، وہ جانتا ہے ہر ذی نفس جو کچھ کماتا ہے، ہر انسان جو کمائی کرتا ہے، ہر جان جو کمائی کرتی ہے وہ اس کے علم میں ہے. وَسَيَعْلَمُ الْكُفَّارُ لِمَنْ عُقْبَى الدَّارِ، اور ان قریب معلوم ہو جائے گا ان کافروں کو کہ وہ پچھلا گھر عاقبت کا گھر کس کے لیے، یعنی اس کی خیر، اس کی بھلائی، اس کا عیش، اس کا آرام کس کے لیے. وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا، اور کہتے ہیں یہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لَسْتَ مُرْسَلًا، تم ہرگز رسول نہیں ہو. قل کفا باللہ شہید بینی و بینکم، کہہ دیجئے اللہ گواہ کافی ہے میرے اور تمہارے درمیان، وہ جانتا ہے میں اس کا رسول ہوں اور اس کا جاننا میرے لیے کافی ہے. ومن عندہ علم الکتاب، اور جن کے پاس کتاب کا علم ہے وہ بھی جانتے ہیں. یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، اللہ تو جانتا ہی ہے جس نے مجھے بھیجا ہے اور میرا معاملہ اسی کے ساتھ ہے، وہ جانتا ہے، لہذا میرا جو بھی معاملہ اس کے ساتھ صاف ہے. باقی یہ کہ جو علم جن کو دیا گیا، جن کے پاس علم کتاب ہے، وہ بھی جانتے ہیں. سورۃ ابراہیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را، یہ نوٹ کیجئے، یہ جو چھ سورتیں آئی ہیں ان میں سے پہلی تین میں الف لام را تھا، چوتھی میں الف لام را، درمیان میں میم اور آ گیا سورہ رات کے اندر، الف لام میم را، پھر یہ دو سورتیں ہیں جو الف لام را کی آ رہی ہیں، سورہ ابراہیم اور سورہ حجر. الف لام را، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور، یہ وہ کتاب ہے جو اے نبی ہم نے نازل کی ہے آپ کی طرف تاکہ آپ نکالیں لوگوں کو اندھیروں سے روشنی کی طرف. یہ نوٹ کر لیجئے، اندھیرے ہمیشہ میں نے عرض کیا قرآن مجید میں ظلمات جمع میں آئے گا، نور واحد میں. بِإِذْنِ رَبِّهِمْ، اور آپ کا یہ نکالنا جو ہوگا لوگوں کو اندھیروں سے روشنی میں ان کے رب کے اذن سے. الی صراط العزیز الحمید، اور گویا کہ یہ مترادف ہے اس ہستی کے راستے کی طرف نکالنے کے کہ جو زبردست ہے، خوبیوں والا ہے، ستودہ صفات ہے، اپنی ذات میں خود محمود ہے. اللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، سورہ رعد میں آپ نے دیکھ لیا کہ رسولوں کا تذکرہ نہیں آیا، کہیں وہ مضمون نہیں آیا، اس جس طریقے سے کہ سورہ انعام میں ہم نے دیکھا تھا، وہاں تو پھر بھی حضرت ابراہیم کا تذکرہ تھا اور کچھ اور انبیاء کے نام تھے، لیکن سورہ رعد خالص جو ہے سورہ رعد، وہ التذکیر بآلائے اللہ پر مشتمل تھی. اس میں آپ دیکھیں گے ذرا مختلف انداز میں رسولوں کا تذکرہ ہوگا لیکن جمع کے صیغے میں، اور پھر حضرت ابراہیم کا ذکر بھی ہوگا، اسی لیے سورت کا نام بھی سورہ ابراہیم ہے. الف لام را، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور باذن ربهم الى صراط العزیز الحمید. اللہ الذی، اس اللہ کے راستے کی طرف نکالنا، الذی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جس کے لیے ہے، جس کی ملکیت ہے ہر وہ شے جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. وویل للکافرین من عذاب شدید، اور بڑی تباہی اور بربادی ہے اور مصیبت ہے کافروں کے لیے بڑے عذاب سے. الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ، وہ لوگ جو پسند کرتے ہیں دنیا کی زندگی کو آخرت کے مقابلے میں. اب یہ ذرا سول سرچنگ موقع ہے، ہر شخص ذرا اپنے گریبان میں جھانکے،
کہیں یہ الفاظ ہم پر تو منطبق نہیں ہو رہے. ہماری ایلوکیشن کیا ہے وقت کی، صلاحیت کی، قوت کی، اصل ایمبیشنز کیا ہیں، ترقی کہاں کرنی ہے، کس چیز کے حصول کے لیے دن رات ایک ہے، بھاگ دوڑ ہے، خون پسینہ ایک ہے، کس لیے، آخرت یا دنیا. الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ، وہ لوگ کہ جنہوں نے پسند کر لی ہے دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں. ویصدون عن سبیل اللہ، اور وہ روکتے ہیں اللہ کے راستے سے، آج بھی روکتے ہیں. کوئی نوجوان ہے وہ زندگی کا رخ بدلنا چاہتا ہے، اس کے والدین کہیں کہ تمہاری مت ماری گئی، دماغ خراب ہوا تمہارا، تم اپنے کیریئر کی فکر کرو، تم اپنے مستقبل کی فکر کرو، تم پروفیشن کی فکر کرو، تمہیں یہ کیا دماغ میں فطور آ گیا ہے، کس کام میں لگ گئے. یہ دنیا یصدون عن سبیل اللہ، روکتے ہیں اللہ کے راستے سے. ویبغونہا عوجا، اور اس کے اندر کجی تلاش کرتے ہیں کسی نہ کسی طریقے سے ان کو بورڈ کر لے جائیں، جن کاموں میں ہم نے اپنی زندگیاں گلا دی ہیں انہی کاموں کے اندر یہ بھی لگے رہیں. اولئک فی ضلال بعید، یقینا یہ لوگ بہت دور کی گمراہی میں مبتلا ہو چکے ہیں. وما ارسلنا بالرسول الا بلسان قومه لیبین لہم، اور ہم نے نہیں بھیجا کسی رسول کو مگر یہ کہ اس کی قوم کی زبان ہی میں، یعنی اس کے پاس جو وحی آئی وہ اس کی قوم کی زبان میں آئی. حضرت موسیٰ کو کتاب دی تو عبرانی میں دی جو کہ اس کی قوم کی زبان تھی، اور کسی قوم میں جو بھی نبی آئے ہوں گے وہ اس قوم ہی کے اندر ان کے لیے کوئی بھی ہدایات آئی ہوں گی، وحی آئی ہوگی، نصیحتیں آئی ہوں گی، ان کی زبان میں آئی ہوں گی. لیبین لہم، تاکہ وہ پوری طریقے سے واضح کر دیں ان کے لیے. اجنبی زبان ہو، زبان کا جو ہے وہ حجاب درمیان میں ہو، تو ظاہر بات ہے کہ وہ ابلاغ کا حق ادا نہیں ہوتا، پورے طور سے بات آپ پہنچا نہیں سکتے. فَيُضِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ، تو اللہ تعالیٰ پھر گمراہ کرتا ہے جس کو چاہتا ہے. وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، اور ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اور اس میں یشاء جو ہے دونوں جگہ، یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف بھی آ جائے گا، اللہ گمراہ کرتا ہے جو چاہتا ہے گمراہی حاصل کرنا، اور اللہ ہدایت دیتا ہے اسے جو چاہتا ہے ہدایت حاصل کرنا. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہ زبردست ہے کمال حکمت والا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ، اور اسی طرح ہم نے بھیجا تھا موسیٰ بِأَيَّامِ اللَّهِ، اور ان کو خبردار کرو، انہیں نصیحت کرو، انہیں یاد دہانی کرو اللہ کے دنوں کے حوالے سے. آج ہمارے اس درس میں وہ انباء الرسل کی اصطلاح بھی آ گئی جو کثرت سے میں استعمال کر رہا تھا، اور یہ تذکیر بِأَيَّامِ اللَّهِ، اللہ کے دنوں کے حوالے سے تذکیر. یہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے الفوض الکبیر میں قرآن مجید کے مضامین کی تقسیم کی ہے، تو ان میں سے مثلا ایک مضمون یہ ہے التذکیر بِآلَاءِ اللَّهِ، اللہ کی نعمتوں اور قدرتوں کے حوالے سے، اس کی نشانیوں کے حوالے سے یاد دہانی. ایک التذکیر بِأَيَّامِ اللَّهِ، اللہ کے دنوں کے حوالے سے، خاص وہ دن جن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑے بڑے فیصلے جو ہیں وہ صادر ہوئے اور نافذ ہوئے. ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، یقیناً اس میں نشانیاں ہیں ہر اس انسان کے لیے جو بہت صبر کرنے والا ہو اور بہت شکر کرنے والا ہو. صبار اور شکور یہ دونوں جو ہیں کمپلیمنٹری ہیں. کوئی تکلیف آئے، ناگوار صورت حال ہو تو صبر کرے، کوئی نعمت ہے، خوشحالی ہے، فراوانی ہے، آسان ہے، آرام ہے، تو پھر اس پر شکر کرے. تو صبر و شکر اور شکر و صبر یہ دونوں جو ہے کمپلیمنٹری ہیں، اور یہ بندہ مومن کے لیے یہ ان دونوں میں سے کوئی نہ کوئی کیفیت اس کی ہر وقت ہونی چاہیے. لیکن دونوں میں مبالغے کا صیغہ آیا، صبار اور شکور. شکور بھی مبالغے کا صیغہ ہے فعول کے وزن پر. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ، اور یاد کرو جب کہ کہا تھا موسا نے اپنی قوم سے، یاد کرو اس نعمت کو جو اللہ کی ہوئی تم پر جبکہ اس نے تمہیں نجات دی آل فرعون سے. یسومونکم سوء العذاب، وہ تمہیں مبتلا کر کیے ہوئے تھے بدترین عذاب میں. ویذبحون ابناکم، اور تمہارے بیٹوں کو قتل کر ڈالتے تھے، ذبح کر ڈالتے تھے. ویستحیون نساکم، اور تمہاری بیٹیوں کو، عورتوں کو زندہ رکھتے تھے. وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم، اور یقیناً اس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے لیے بہت بڑی آزمائش تھی. واستعذنا ربکم، اور جب یاد کرو جب کہ تمہارے رب نے اعلان کر دیا تھا لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میرا شکر کرو گے، میرا حق مانو گے، میری نعمتوں کا حق ادا کرو گے تو میں اور دوں گا، اور بڑھاؤں گا، میرے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے. ولئن کفرتم
लेकिन अगर तुम कुफ्र करोगे, कुफरानी नेमत करोगे, नाकदरी करोगे, नाशुक्री करोगे, तो फिर इन आज़ाबी लशदीद, तो यकीनन फिर मेरा आज़ाब भी बहुत सख्त है। वकाला मूसा इन तकफुरु अंतुम वमन फिल अर्ज़ जमीअन फइन्नल्लाह लगनीयुन हमीद। और मूसा ने यह भी कहा, देखो अगर तुम, न सिर्फ तुम बल्कि जो भी जमीन में है सब के सब कुफ्र करें अल्लाह का, सब के सब नाशुक्री करें, कुफ्र करें, फइन्नल्लाह लगनीयुन हमीद, तब भी अल्लाह जो है वो तो गनी है, उसे किसी की एहतियाज नहीं, कोई जरूरत नहीं, और हमीद है, और वो बहुत ही अपनी जात में सतुदा सिफात है। अलम यातकुम नबउ लजीन मिन क़ब्लिकुम, क्या तुम्हारे पास आ नहीं गई हैं खबरें उन लोगों की जो तुमसे पहले थे, कौम नूहिन व आदिन व समूदा, वो कौम नूह और आद और कौम समूद, व नज़ीर मिन बादिहिम, और जो उनके बाद हुए, ला यालमुहुम इल्लल्लाह, और बहुत सी ऐसी और कौमें होती जिन्हें नहीं जानते कोई भी सिवाय अल्लाह के, जातहुम रुसुलहुम बिलबैनात, उनके पास आए उनके रसूल वाज़ह निशानियाँ लेकर, फरद्दू अदियहुम फी अफवाहिहिम, तो उन्होंने अपनी उंगलियाँ अपने मुँहों में डाल ली, वकालू इन्ना कफरना बिमा उर्सिल तुम बेही, और उन्होंने कहा कि हम तो जो कुछ तुमने देकर भेजा गया है उस पर कुफ्र कर रहे हैं, मैन्ना लफी शक्किन मिम्मा तदउलना इलैहि मरीब, और जो चीज़ की तुम हमें बुला रहे हो जिस चीज़ की तरफ, उसके बारे में हमारे दिलों में शकूक व शुबहात है। यह आयत इंशाअल्लाह हम दोबारा भी पढ़ लेंगे। अलम यातिकुम नबउ लज़ीन मिन क़ब्लिकुम कौम नूहिन व आदिन व समूद, क्या आ नहीं चुकी हैं तुम्हारे पास खबरें उन लोगों की जो तुमसे पहले थे, यानी कौम नूह की और कौम आद और कौम समूद, वल्लज़ीन मिन बादिहिम, और उन लोगों की खबरें कि जो उनके बाद थे, ला यालमुहुम इल्लल्लाह, उन सब को नहीं जानता सिवाय अल्लाह के कोई भी, जात हम रसुलहुम बिलबैनात, उनके पास आए उनके रसूल वाज़ह निशानियाँ लेकर, वाज़ह तालीमात लेकर, फ़रद्दू अदियहुम फ़ी अफवाहिहिम, तो उन्होंने ठूंस ली अपनी उंगलियाँ अपने मुँहों में, वकालू इन्ना कफरना बिमा उर्सिलतुम बिही, और उन्होंने कहा कि हम कुफ्र करते हैं उस सब का जो देकर तुम भेजे गए हो, वइन्ना लफ़ी शक्किम मिम्मा तदउनना इलैहि मुरीब, और हम तो जिन चीज़ की तरफ तुम हमें दावत दे रहे हो शकूक व शुबहात में मुबतला है। मैंने अर्ज़ किया था कि सूरह रआद और सूरह इब्राहीम ये आपस में जोड़े की शक्ल में हैं, इनमें बहुत सी मुशाबहतें हैं, और दोनों में आपको वो आयात मिलेंगी जो सूरह बकरा के साथ बड़ी गहरी मुनासबत रखने वाली और मुशाबहत रखने वाली हैं। ये दोनों जो है छोटी सूरतें हैं, छः रुकुओं पर मुश्तमिल थी सूरह रआद, और ये 7 रुकुओं पर मुश्तमिल है सूरह इब्राहीम, और इन दोनों में वो निस्बत मौजूद है कि सूरह रआद में रसूलों का जिक्र ऐसा ही एक आयत में आया है, किसी का नाम नहीं। इसमें हम देख चुके हैं कि एक तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जिक्र आया सराहत के साथ, और कई आयात उसके ज़िम्न में नाजिल हुई। अब जो जिक्र हो रहा है वो तमाम रसूलों को एक जमात फ़र्ज़ करते हुए कि सब के साथ एक ही सी बात होती रही है, सब के साथ मामला जो है उसी किस्म का पेश आता रहा है, सब ने एक ही दावत दी है, सबके रद्द अमल जो था उनकी कौम की तरफ से वो भी तकरीबन ऐसा ही रहा है। तो यहाँ एक जमात की हैसियत से रसूलों को वो सामने रखकर और बात की जा रही है कि जो भी आए रसूल बयानात लेकर, तो लोगों ने यही कहा कि हमें तो शक व शुबा है उस चीज़ के बारे में जो तुम लेकर आए हो। कालत रुसुलहुम, कहा उनसे उनके रसूलों ने, अब ये जमा का सीगा चलेगा, अफिल्लाह शक्कुल फातिर समावात वल अर्ज़, तुम जो शक और शुबे की बात कर रहे हो तो पहले तो ये बताओ कि क्या अल्लाह की ज़ात के बारे में तुम्हें कोई शक है, क्या कोई शक है अल्लाह के बारे में जो आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला है। ये फिर वही सर्चिंग क्वेश्चन, और ये कि ऐसी बात से गुफ्तगू शुरू की जाए जिसको वो भी मानते हैं, जाहिर बात है कि वो भी अल्लाह के मुनकिर नहीं थे। तो पहले तो ये कि हमारे और तुम्हारे माबैन अल्लाह का मानना ये तो हमारा हमारी कदर मुश्तरक है। यदउकुम लियगफिर लकुम, वो अल्लाह ताला तुम्हें पुकार रहा है, बुला रहा है ताकि वो तुम्हारी मगफरत करे, मिन ज़ुनूबिकुम तुम्हारे गुनाह बख्श दे, व युअख्खिरकुम इला अजलिन मुसम्मा, और तुम्हें मुअख्खर करे, तुम्हें और तुम्हारी रस्सी दराज करे, तुम्हें मोहलत दे इस दुनिया में बसने की, इला अजलिन मुसम्मा, एक वक्त मुअय्यन तक के लिए। कालू, अब उन सब ने कहा, उन सब की कौमों ने एक ही जवाब दिया, इन अंतुम इल्ला बशरुम मिस्लुना, नहीं है आप लोग मगर हमारी ही तरह के इंसान। तुरीदूना अन तसुद्दूना अम्मा काना याबुदु आबाउना, आप लोग चाहते हैं कि रोक दें हमें उन चीज़ों से कि जिनको पूछते थे हमारे आबाओ अजदाद। फातूना बिसुल्तान मुबीन, तो लेकर आइए कोई खुली सनद, खुली निशानी, खुला मौजज़ा। कालत लहुम रसूलहुम,
کہا ان سے ان کے رسولوں نے ان نحن الا بشر مثلکم، نہیں ہے ہم کچھ بھی سوائے اس کے کہ تمہاری ہی طرح کے انسان ہیں، ولیکن اللہ یمن علی من یشاء من عباده، لیکن اللہ کا معاملہ ہے، وہ اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے احسان کر دیتا ہے، اس نے ہمیں چن لیا ہے، ہمارا سلیکشن ہوا ہے، ہمیں پھر اللہ تعالیٰ نے وہی بھیجی ہے اور ہمیں معمور کیا اس خدمت پر کہ تمہیں خبردار کریں۔ وما کان لنا ان ناتیکم بسلطان الا باذن اللہ، اور ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم تمہارے لیے اور تمہارے سامنے کوئی سلطان اور سند پیش کر سکے، کوئی دلیل لا سکے، کوئی نشانی لے آئیں، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے حکم سے۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور اہل ایمان کا تو فرض یہ ہے اور طریقہ کار یہ ہونا چاہیے کہ وہ اللہ ہی پر توکل کریں۔ وما لنا الا نتوکل علی اللہ، اور کیا ہو ہمیں کیا ہوا ہے کہ ہم اللہ پر توکل نہ کریں، ہاؤ از اٹ پاسبل فار اس، کیسے ممکن ہے کہ ہم اللہ پر توکل نہ کریں، وقد ہدانا سبلنا، اس نے تو ہمیں اپنے راستوں کی ہدایت دی ہے، ہمیں اپنے طرف آنے والے راستے، تقرب الی اللہ کے تمام طریقے اس نے ہمیں سکھا دیے ہیں۔ ولنصبرن علی ما آذیتمونا، اور جو تم ہمیں ایذائیں پہنچا رہے ہو، جو بھی تم کہہ رہے ہو، ہم اس پر یقیناً اللہ تعالی ہم صبر کریں گے اس پر کہ جو بھی تم ایذا پہنچا رہے ہو۔ ولنصبرن علی ما آذیتمونا وعلی اللہ فلیتوکل المتوکلون، اور اللہ تعالی ہی پر تمام متوکلین کو توکل کرنا چاہیے۔ وقال الذین کفروا لرسلہم، وہی مکالمہ چل رہا ہے رسولوں کا ایک جماعتی شکل میں، اور کہا ان لوگوں نے جو کافر ہوئے اپنے اپنے رسولوں سے اپنے اپنے زمانے میں، لنخرجنکم من ارضنا، ہم لازما نکال باہر کریں گے تمہیں اپنی زمین سے، اپنے ملک سے، اپنے وطن سے، او لتعودن فی ملتنا، یا یہ کہ تمہیں لا محالہ اور لازما لوٹنا ہوگا ہماری ملت میں، ہمارے طریقے میں، ہمارے دین میں۔ فاوحا الیہم ربہم، تو ان کی جانب وحی کی ان کے رب نے، لنہلکن الظالمین، کہ اب ان ظالموں کو ہم ہلاک کر دیں گے، وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ، اور پھر ہم تمہیں آباد کریں گے زمین میں، یعنی جو بھی رسول بچ گئے ان کے ساتھ ہی اہل ایمان بچ گئے، اب وہ قوم جو کافروں کی وہ ہلاک کر دی جائے گی، اور پھر تمہیں ہم بسائیں گے زمین کے اندر ان کے بعد، من بعدہم، ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي، اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو میرے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے رہیں، کانپتے رہیں، لڑستے رہیں، کہ ایک وقت آئے گا کہ انہیں میرے سامنے کھڑے ہونا ہے، محاسبے کا دن ہوگا، آخرت کی گھڑی ہوگی، اور اس میں وہ جو عدالت اخروی ہے اس میں میرے سامنے کھڑا ہونا ہوگا۔ ذالک لمن خاف مقامی و خاف وعید، اور جو میری جو وعدے سے، عذاب کے جو وعدے میرے ہیں ان سے ڈرتے ہیں۔ واستفتحوا وخاب كل جبار عنید، تو پھر وہ فیصلہ طلب کرنے لگے، جب ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ ہو جانا چاہیے، یعنی قوموں نے کہا رسولوں سے، وخاب كل جبار عنید، اور پھر نامراد ہو کر رہ گئے وہ سب لوگ جو سرکش تھے اور ضدی تھے۔ من ورائہ جہنم، اور ابھی تو ان کے پیچھے جہنم ہے، یعنی یہ کہ دنیا میں جو عذاب آیا، عذاب استحصال آیا، ہلاک کر دیے گئے، کلم یغنو فیہا، ایسے ہو گئے جیسے کبھی تھے ہی نہیں، لا یرا الا مساکنہم، ان کے مسکن اور محل تو باقی رہ گئے لیکن ان کے مکین جو ہے کہیں باقی نہ رہے۔ تو ان کا حال یہ ہے کہ من ورائہ جہنم، ابھی اس کے پیچھے جہنم ہے، ویسقی من ماء صدید، اور ان کو پینے کو دیا جائے گا پیپ والا پانی، یتجرعہ، جب شدید پیاس کی وجہ سے اسے گھونٹ لینے کی کوشش کرے گا، ولا یکاد یسیغہ، لیکن اسے گلے سے نہیں اتار پائے گا، حلق سے نہیں اتار پائے گا، و یاتیہ الموت من کل مکان، اور اسے ہر طرف سے موت آتی ہوئی نظر آئے گی، وما ہوا بمیت، لیکن موت آئے گی نہیں، اور اس کو اس کا جو ہے وہ سختی کا سلسلہ ختم نہیں ہوگا۔ یعنی ایک سختی وہ بھی ہوتی ہے جس میں موت راحت پہنچا دیتی ہے انسان کو، آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے بیمار ہوتے ہیں بیچارے، شدید بیمار ہیں، ان کے لیے تو موت ایک طرح سے راحت کا سامان بن جاتی ہے کہ ان کی وہ موت ان کی سختی ختم ہو گئی، لیکن جہنم وہ جیس جگہ ہے کہ جہاں موت نہیں آئے گی، لا یموت فیہا ولا یحیا، نہ پھر اس میں موت ہی آئے گی، نہ وہ زندوں میں ہوں گے نہ مردوں میں ہوں گے، بلکہ یہ ہے کہ وہ عذاب کی سختی مسلسل جھیلنی ہوگی۔ وَمِن وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ، اور اس کے بعد یعنی عذاب کے اندر سختی ہوتی چلی جائے گی، درجات بڑھتے چلے جائیں گے، شدت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ اشْتَدَّتْ بِهِ الرِّيحُ فِي يَوْمِ عَاصِفٍ فِي يَوْمٍ عَاصِفٍ، مثال ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا اپنے رب کے ساتھ، اعمالهم ان کی نیکیاں، ان کے اعمال اس راکھ کے مانند ہیں، كَرَمَادٍ اشْتَدَّتْ بِهِ الرِّيحُ، جس کو کہ ایک زوردار ہوا چلے کسی آندھی کے دن اور اس کو بکھیر دے۔ یہ ایک بڑا اہم مضمون ہے، قرآن مجید میں تین دفعہ آیا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ جو مضمون ہے کہ گناہ جو ہے کبیرہ بھی ہے صغیرہ بھی ہے، اور ایک جو صحیح طرز عمل ہے وہ یہ ہے کہ کبائر کا سے اجتناب کو پہلے پختہ کیا جائے، محکم کیا جائے،
उसके बाद यह कि सगायर की तरफ मुतवज्जे की तवज्जो हो जाए, तवज्जो की जाए, ऐसा ना हो कि कबाइर की तरफ तवज्जो ना और सगायर के बारे में बड़ी बहस व तभीस और छानबीन और उसके बारे में तहकीक व तफ्तीश और लंबी चौड़ी गुफ्तगुएं और मुनाजरे हो रहे हो। ये गोया कि परवर्टेड जो नेचर जो है जो मस्ख हो जाती है मजहबी लोगों की, तो वहाँ शक्ल ये होती है कि वो सगायर के बारे में बहुत हसास और कबाइर के बारे में उनकी हिस जो है बिल्कुल मुर्दा हो जाती है। इसी तरह का मामला यह है दुनिया में कि बुरे से बुरा आदमी भी किसी न किसी नेकी का सहारा लेता है अपने दिल को तस्कीन देने के लिए। दिल में कुछ है, उसके ज़मीर नाम की शय है, या वो रूह जो है कुछ सिसकती है, कुछ चीखती है, चिल्लाती है। तो हर बुरे से बुरे तबके के अंदर आप देखेंगे किसी न किसी नेकी का इस्तेमाल होगा। जिस्म फरोश औरतें हैं, वो भी कहीं कुछ ना कुछ नेकी का, कुछ सवाब के पुण्य के काम वो ताज़ियों में नज़र आ जाएंगी, या ये कि वो मज़ारों के ऊपर जाकर धमाल खेलेंगी, वो समझती हैं कि हम बड़ी नेकी का काम कर रही हैं। इसी तरीके से जेब कतरे हैं, चोर हैं, डाकू हैं, ये भी कोई ना कोई नेकी का खाता अपना खोल कर रखते हैं ताकि ये कि दिल को तसल्ली रहे कि हम चाहे बुरे हैं कुछ भी हैं, ये तो मजबूरी है। पेशे में ऐब नहीं रखिए ना फरहाद को नाम, ये तो अब हमारा पेशा है, इसमें तो अब क्या करें, हम मजबूरी है, लेकिन ये कि बाहर कुछ ना कुछ नेकी करते हैं। ये नेकी जो है अल्लाह के यहाँ इसकी कोई वक़्त नहीं, कोई कदर नहीं, कोई वजन नहीं। वो टोटल नेकी जो आया बिर में हम पढ़ कर आए हैं, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البعث أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون। अगर तो नेकी है इस रंग की तब तो वो नेकी है, और अगर ये शक्ल नहीं है तो फिर वो नेकी नहीं है, वो तो दर हकीकत नेकी की एक सूरत है, एक धोखा है, एक फरेब है। इस एतबार से कहा जा रहा ऐसे लोग जो हैं जब ये आखिरत में आएंगे तो इन्हें तो ये ख्याल होगा कि हम बड़े बड़ी नेकियां की हुई हैं, हमने तो यतीम खाना खोला हुआ था, हमने बेवाओं के लिए या ओल्ड होम खोले हुए थे, हमने बूढ़े लोगों के लिए बंदोबस्त किया था, हमने ये किया था, हमने एक शिफाखाना खोला हुआ था, वगैरह वगैरह। लेकिन वहां जब ये आएंगे तो उनकी नेकियों के लिए एक तमसील है कि जिस तरह वो हबाब मंसूरा हो जाएंगी। तो तीन जगह कुरान में ये तमसील आई है, जिनमें से पहला मकाम ये है, फिर सूरह नूर के अंदर भी आएगा और इसके अलावा शायद सूरह फुरकान के अंदर आएगा, मुख्तलिफ मकामात पर है ये तीन मकाम। उनमें से एक ये है कि उनकी नेकियां उस राख के मानिंद होंगी, होंगी तो सही, दिखाई तो जाएंगी, ये तुम्हारे अमाल हैं, ये तुम नेकियां करके लाए हो, लेकिन एक तेज दार हवा चलेगी और उसको वो हवा मंसूरा कर देगी, वो पूरी की पूरी बिखर कर रह जाएगी, उस नेकी की कोई हकीकत नहीं होगी, अल्लाह के मीज़ान में उसका कोई वज़न नहीं। सूरह नूर में उसे शराब से ताबीर किया है, आमालहुम का शराब बिकियती या सब ज़मानुमा, कि एक प्यासा जो है उसे नजर आ रहा पानी है, वो घिसट रहा है, लेकिन ये कि वो पानी नहीं है बल्कि वहाँ पर ताइदा जाहू लम यजिद हुशैयन वजद अल्लाह इंदहू वफ़ाउ हिसाबा वल्लाहु सरीउल हिसाब। तो ये नेकियां जो हैं उनका तस्करा है। मसलुल लजीन कफरू बिरब्बिहिम आमालुहुम करमाद निश्तद्दत बिहि रीहु फी यौमिन आसिफ ला यक्दरून मिम्मा कसबू अला शय, उनको कोई मकदरत हासिल नहीं है, कोई कुव्वत हासिल नहीं है, कोई ताकत हासिल नहीं है उन चीज़ों में से किसी पर भी जो उन्होंने कमाई थी। वो समझते थे हमने बड़े खत्ते भरे हुए नेकियों के, बड़े नेक काम किए हैं, बड़े सवाब के काम किए हैं, खिदमत खल्क के काम किए हैं, फलां काम किए हैं, लेकिन ये कि मालूम होगा कि उसमें से कोई चीज़ उनके काम आने वाली नहीं है। ज़ालिका हुवा दलालुल बईद, और यही है दर हकीकत गुमराह हो जाना और बहुत दूर का भटक जाना, बहुत दूर का। अलम तरा अन्ना अल्लाह खलक़ समावात वल अर्द बिल हक, क्या तुमने देखा नहीं अल्लाह ने आसमान और जमीन हक के साथ पैदा किए। इन यशा युज़हिबकुम, अगर वो चाहे तो तुम सबको ले जाएगा, सबको हलाक कर देगा। वह याते बे खल्किन जदीद, और किसी नई मखलूक को पैदा कर देगा, उसकी खल्लाकी, उसकी कुदरत जो है और उसकी कुव्वत तखलीक जो है, उसकी क्रिएटिव एक्टिविटी और उसका क्रिएटिव पोटेंशियल कहीं ख़त्म नहीं हो गया है। वमा ज़ालिका अलल्लाह बिअज़ीज़, और यह अल्लाह ताला पर कोई भारी बात नहीं है, तुम सबको हलाक कर दे और कोई नई खल्क पैदा कर दे, मखलूक पैदा कर दे। वह बरदुल अल्लाह जमीअन, और फिर वह अल्लाह के सामने हाजिर होंगे, सामने खड़े होंगे सब के सब। फ़काल दुआफ़ाओ लिल्लज़ीन इस्तकबरू, तो कहेंगे वो कमज़ोर लोग, पसमानदा लोग, पीछे चलने वाले लोग, जिन्हें अपने उन मुतकब्बिरीन से, अपने सरदारों से जिन्होंने इस्तकबार किया था, उनसे कहेंगे इन्ना कुन्ना लकुम तबान,
देखिए हम आप लोगों के पैरोकार थे, आपके पीछे चलते थे, आपकी जिंदाबाद के हम नारे लगाते थे, आपके झंडे उठाते थे, आप हमसे जो कहते थे हम उसको बजा लाते थे। इन्ना गुन्ना लकुम तबान, तो हम तो थे आपके ताबे, आपके पैरोकार। फहल अंतुम मगनून अन्ना मिन अज़ाबिल्लाह मिन शय, तो आज यहाँ आप अल्लाह के अजाब में से कुछ भी हमारे लिए कमी कर सकते हैं, किसी दर्जे में भी हमारे काम आ सकते हैं। قَالُوا لَوْ هَدَانَا اللَّهُ لَهَدَيْنَاكُمْ, وہ کورا جواب دیں گے, اگر اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہوتی تو ہم تمہیں ہدایت دیتے, ہم خود گمراہ تھے, ہم نے تمہیں بھی گمراہ کیا۔ سَوَاءٌ عَلَيْنَا جَزَيْنَا أَمْ صَبَرْنَا, اب ہمارے حق میں برابر ہے, ہم جزا فضا کریں, بے قراری کریں, روئیں چیخیں چلائیں یا صبر کریں, مَارَنَا مِن مَحِيص, اب ہمارے لیے کوئی خلاصی کی کوئی شکل نہیں, گلو خلاصی کی کوئی صورت نہیں۔ وَقَالَ الشَّيْطَانُ, اور شیطان کہے گا, لما قضی اللہ امر, جب فیصلہ ہو چکے گا اہل جنت کے لیے, فیصلہ ہو گیا کہ جنت کی طرف لے جایا جائے اور اہل جہنم کی اب لے جایا جائے گا جہنم کی طرف, تو اب وہ شیطان صاحب فرمائیں گے, قال الشیطان لما قضی اللہ امر ان اللہ وعدکم, دیکھو لوگو اللہ نے بھی تم سے ایک وعدہ کیا تھا, وعد الحق, اور وہ وعدہ سچا تھا, ووعدتکم, اور میں نے تم سے وعدے کیے تھے, فاخلفتکم, میں نے ان وعدوں کی خلاف ورزی کی, میں ان وعدوں کو پورا نہیں کر سکا, وَمَا كَانَ لِي عَلَيْكُم مِّن سُلْطَان, لیکن میرے پاس تم پر کوئی اختیار نہیں تھا, میں تم پر جبر نہیں کر سکتا تھا, میں تمہیں زبردستی برائی کی طرف نہیں لا سکتا تھا, یہ اختیار مجھے اللہ نے نہیں دیا تھا, إِلَّا أَن دَعَوْتُكُم, مگر یہ کہ میں نے تمہیں پکارا, دعوت دی, میں نے کہا اس راستے پر آؤ, بے حیائی کو اختیار کرو, فلاں کرو, یہ کرو, ویمن لب کی تحریک چلاؤ, فلاں تحریک چلاؤ, میں نے جو بھی کیا, میں نے دعوت دی, فاستجبتم لی, تم نے میری دعوت کو قبول کیا, فلا تلومونی ولومو انفسکم, تو اب مجھے ملامت نہ کرو, ملامت کرو اپنے آپ کو, چونکہ میرے پاس اختیار تو کوئی نہیں تھا, میں نے تمہیں ورغلایا, میں نے تمہیں برے راستوں کی طرف دعوت دی, لیکن قبول کرنے والے تم خود تھے, اللہ دعوتکم فاستجبتم لی, تم نے میری دعوت قبول کی, میرے پیچھے چلے, فلا تلومونی ولا ولوموا انفسکم, تو اب مجھے ملامت نہ کرو بلکہ ملامت کرو اپنے آپ کو, ما انا بمصرخکم, نہ میں اب تمہاری فریاد کو پہنچ سکتا ہوں, تمہاری تکلیف میں کوئی کمی کرا سکتا ہوں, وما انتم بمصرخیہ, نہ تم میری فریاد کو پہنچ سکتے ہو, تم بھی مجھے اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتے, میں تمہیں اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتا, انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل, میں کفر کر رہا ہوں اس کا جو تم نے مجھے شریک کر دیا تھا اللہ کے ساتھ اس سے پہلے, یہ تم نے غلط کام کیا تھا, تم نے اللہ کو مانا ہوتا, اللہ کے وعدے پر اعتبار کرتے, اللہ کی دعوت پر لبیک کہی ہوتی, تم نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا, میری بات مانی, اللہ کی بات کو پیچھے ڈالا, انی کفرت بما اشرکتمونی من قبل ان الظالمین لہم عذاب علیم, یقین ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے, وَأُدْخِلَ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, اور داخل کیے جائیں گے وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے, باغات میں جن کے نیچے ندیاں بہتی ہوں گی, خالدین فیہا, وہ اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش, بإذن ربہم, اپنے رب کے حکم سے, تحیتہم فیہا سلام, ان کی گریٹنگز ہوں گی, ایک دوسرے کو دعائیں دینی ہوں گی سلام کی شکل میں, الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلھا ثابت وفرعھا فی السماء, کیا تم نے غور نہیں کیا اللہ تعالیٰ نے کیسی مثال بیان کی ہے کلمہ طیبہ کی, کلمہ طیبہ سے عام طور پر تو مراد یہی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, یہ کلمہ ہے اس میں کوئی شک نہیں, افضل الذکر لا الہ الا اللہ, لیکن یہ کہ کلمہ طیب سے مراد ہر اچھی بات, پاک بات, خیر کی بات, عمدہ بات, جو بھی کلام طیب ہے, جو بھی حق کی بات ہے, جو بھی بلائی کی دعوت ہے, اس کی مثال ہے ایک ایسے شجرہ طیبہ کی, ایک ایسے درخت کی, ایک بہت عمدہ درخت ہے, پھلدار درخت ہے, اصلہ ثابت, اس کی جڑ جو ہے زمین میں جمی ہوئی ہے, وفروحا فی السماء, اور اس کی شاخیں جو ہیں اس کی ٹہنیاں آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں, بلند ہیں, توتی اکلہا کل حین بإذن ربہا, اور یہ درخت ہر فصل میں اپنا پھل لاتا ہے اپنے رب کے حکم سے, آم کا درخت ہے, فصل کا وقت ہے, آم لگے ہوئے ہیں, یا اور کسی چیز کا درخت ہے, اس کے اندر اکلہا, اس کا پھل جو ہے وہ آ رہا ہے متواتر, وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ, اور اللہ تعالیٰ مثالیں بیان کرتے ہیں لوگوں کے لیے, لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, تاکہ وہ اس سے نصیحت اخذ کریں, کہ نیکی کا کوئی کلام ہو, نیکی کی دعوت ہو, نیکی کے لیے کوئی تحریک اٹھائی جائے,
कोई भी काम किया जाए इसकी मिसाल अल्लाह के यहाँ इस तरह किया जैसे एक बहुत ही उम्दा दरख्त है, उसकी जड़ बहुत गहरी है, मजबूत है, उसे मुसलसल जो है मिल रही है ज़मीन से, नमू मिल रही है उसे, उसके लिए खुराक आ रही है और अब वो फैलता जा रहा है आसमान में, उसका सिलसिला न मालूम कहाँ से कहाँ तक पहुँचेगा। आपने खैर की दावत दी, कुछ लोगों ने कबूल किया, उनके ज़रिए से वो बात और कहाँ तक पहुँचेगी, उनसे आगे वो और कहाँ तक पहुँचेगी, जहाँ तक जैसे कि हदीस में आया है कि जिस शख्स ने किसी नेकी का आगाज किया, अब वो नेकी जब तक दुनिया में बाकी रहेगी उसके हिसाब में भी उसका जो है जो सवाब दर्ज होता रहेगा, और जिसने कोई बुरी शय का आगाज किया, कोई गलत हरकत और गलत कोई रस्म शुरू की, जब तक वो बाकी रहेगी दुनिया में तो उसके जो भी लोग उससे गुनाह कमाएंगे तो उसका गुनाह उसके हिसाब में भी दर्ज होता रहेगा। इसके बरक्स वमसल कलिमतिन खबीसतिन कशजरतिन खबीसतिन, एक दरख्त होता है झाड़ झकाड़ टाइप, वो दरख्त नहीं होता, झाड़ियाँ सी होती हैं, मिसाल गंदी बात की ऐसे है, गंदी बात हो, बुरी बात हो, कलिमतिन खबीसतिन कशजरतिन खबीसतिन, वो एक ऐसे दरख्त के मानिंद है, इस्तुसत मिन फौकिल अर्द, जिसे ज़मीन के ऊपर ही से उखाड़ लिया जाए, जड़ें गहरी नहीं होती ज़मीन के अंदर, फैली हुई तो है, नज़र बहुत आ रही है, लेकिन यह कि उसके अंदर कोई जान नहीं है, कोई हिम्मत नहीं है, मा लहा मिन करार, और उसके लिए कोई करार नहीं है, ज़मीन के ऊपर जैसे चाहे उखाड़ लीजिए, किसी दरख्त को उखाड़ना जो है वो आसान काम नहीं, लेकिन ये ऐसे जो है झाड़ झंकाड़ इसको उखाड़ना आसान है। वो अगर इस तरह की बातें जो हैं वो फैल तो जाती हैं, ये बुरी बातें भी फैल जाती हैं और आम हो जाती हैं लोगों के अंदर, और कभी कभी ऐसा भी होता है कि कसरतुल खबीस जो है वो भाने लगती है निगाह को, चूंकि ज़्यादा होती है वो खबासत जो है उसकी, उसमें उसकी कसरत जो है वो उसको लोगों के लिए मुजयन कर देती है, दौलत है चाहे हराम से कमाई गई है, खबीस दौलत है, लेकिन उस दौलत की चमक दमक जो है वो लोगों को मुतासर कर रही है, लेकिन उसके लिए दबाव नहीं है, उसकी वजह से कोई इत्मीनान और सुकून आदमी को नहीं मिल सकेगा। युसब्बितुल्लाहु लज़ीना आमनु बिल्क़ौलि साबिति फिल हयातिद दुनिया, अल्लाह ताला मजबूत कर देता है, जमा देता है अहले ईमान को कौल साबित के जरिए से दुनिया की जिंदगी में, अल्लाह पर ईमान आखरत पर ईमान ये यकीन हो तो दुनिया के अंदर भी वो शख्स जमा हुआ होगा, उसकी इस्तेकामत, उसका सब्र, उसका हौसला, उसके अंदर जो भी पहम काम करने की सलाहियत होगी, अल्लाह ताला जमा देता है अहले ईमान को बिल कौल साबित, यही कौल साबित है अल्लाह पर, आखरत पर, रसूल पर ईमान, फिर हयात दुनिया व फिल आखरा, और फिर इसी का ज़हूर आखरत में होगा, उसी तरह उन्हें सबात आखरत में जन्नत में नसीब होगा। वह युदिल्लाहु ज़ालिमीन, और ज़ालिमों को अल्लाह ताला बिछला देता है, गुमराह कर देता है, वह यफ़अलुल्लाहु मा यशा, और अल्लाह करता है जो चाहता है। अलम तरा इलल लज़ीना बदलू नेमतुल्लाहि कुफ्रन व अहल्लू क़ौमहुम दारल बवार, क्या तुमने देखा नहीं, गौर नहीं किया उन लोगों की तरफ जिन्होंने अल्लाह की नेमत को बदल दिया कुफ्र से, अल्लाह ने उन्हें हिदायत दी, अल्लाह ने नेमत दी, उन्होंने हिदायत हाथ से दी और ज़लालत खरीद ली, कुफ्र इख्तियार कर लिया, अल्लाह ने रसूल भेजा, इतना बड़ा इनाम किया, उस पर अपनी किताब नाजिल की, और ये बदबख्त उसका कुफ्र कर रहे हैं, अल्लाह के उस इनाम से अपने आप को महरूम कर रहे हैं। वअल्लू कौमहुम दारुल बवार, और उन्होंने अपनी कौम को ला उतारा तबाही के घर में, जैसे हमने पढ़ा था कि वह फिरौन जो है वह अपनी कौम का जुलूस लेकर आएगा और सबसे आगे आगे वो चलता हुआ होगा और सबको लाकर जहन्नम के घाट पर आके उतार देगा, इसी तरीके से ये लोग जो हैं लीडर लोग वो गलत रास्तों पर चलते हैं और अपने अपने आवाम को, अपने मुत्तबईन को वो ले जाकर जो है वह हलाकत के घर पे जा उतारते हैं, जहन्नमा, वो दारुल बवार तबाही का घर क्या है, जहन्नम है, यसलौनहा, जिसमें वो दाखिल होंगे, वह बेसल करार, और वह बहुत ही बुरी जगह है जाए करार होने के एतबार से। वजालू लिल्लाह अंदादन लियुदिल्लू अन सबीलिही, और उन्होंने अल्लाह के मद्दे मुकाबिल ठहरा दिए हैं ताकि वो गबराह करें उन्हें अल्लाह के रास्ते से, यानी ये जो निद का लफ्ज़ है अंदादा, ये सूरह बकरा के तीसरे रुकू में भी आया था, वला तजालू लिल्लाह अंदादन वअंतुम तालमून, तो निद कहते हैं मद्दे मुकाबिल को, और इसमें इस हद तक बारीक भी नहीं है कि हुजूर ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक साहब ने ऐसे ही अपने बगैर, यानी ये नहीं था कि उन्होंने जानबूझकर हुजूर को बराबर करना चाहा अल्लाह के, लेकिन एक मुहावरे के अंदाज में कह दिया माशा अल्लाह व मा शेता, जो अल्लाह चाहे और आप चाहें, आपने फरमाया जालतनी लिल्लाह निद्दन, क्या तुमने मुझे अल्लाह का मद्दे मुकाबिल बना दिया है, मशीयत सिर्फ उसी की है, हाँ उसकी मशीयत के तहत कोई मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे अल्लाह ताला, लेकिन उसकी मशीयत से होगा, इज़्ज़त उसका है, किसी और का इख्तियार नहीं है। तो जिन लोगों ने अल्लाह के लिए अंदाज मुकर्रर कर दिए हैं, जिद और निद मद्द मुकाबिल, ले युदिल्लू अन सबीलिही, ताकि बहकाएं लोगों को उसके रास्ते से, ये झूठे माबूदों का उन्होंने ढोंग लचाया है ताकि अल्लाह की बंदगी से इनको बिचला सके। कुल तमत्ताउ, कहिए अच्छा
रह लो, बस लो, साजो सामान से फायदा उठा लो, दुनिया की जिंदगी में जो मजे उड़ाने हैं उड़ा लो, फइन्ना मसीरकुम इलन नार, फिर तुम्हारा जो है लौटना वो तो आग ही की तरफ है, जाना है तुम्हें आग के अंदर। कुल इबादिल लजीना आमनू यकीमुस सलाता, कहिए मेरे उन बंदों से, अब देखिए यहां नोट कीजिए, कुल इबादिल लजीना आमनू, या अय्युह लजीना आमनू नहीं आया, बराह रास्त खिताब मक्की सूरतों में मैंने कहा है, शाज सूरह हज में एक जगह है, लेकिन यह कि उसके बारे में चूंकि इख्तलाफ है कि वह सूरत मक्की है कि मदनी है, वह अलहदा है, उस पर जब हम गौर करेंगे। पूरे मक्की कुरान में या अय्युह लजीना आमनू इस्तिलाहन यह खिताब नहीं मिलेगा आपको, हालांकि अब यहां कुल इबादी, ए नबी कह दीजिए मेरे बंदों से जो ईमान लाए, या अय्युह लजीना आमनू के बजाय। अब यह कि इसमें अल्लाह ताला की क्या हिकमत है, जो बात मेरी समझ में आई थी वो मैंने आपको बता दी थी कि ये या अय्युह लजीना आमनू उम्मत के लिए खिताब है, और उम्मत की हैसियत जो बनी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों की, वो हुई है मदीने में आकर, जबकि एक उम्मत की शक्ल उन्होंने इख्तियार की और तहवील क़िबला के जरिए से ये वो एक मुस्तकिल उम्मत होना उनका अल्लाह ताला ने वाज़ेह कर दिया, और ये कि उस मकाम से जिस पर कि यहूद फाइज रहे 2000 बरस, अब उनको वहां से माजूर करके अब इस उम्मत को वहां पर नस्ब किया जा रहा है। उसके बाद से या अय्युह लज़ीना आमनू, या अय्युह लज़ीना आमनू, और इसमें अहले ईमान भी और मुनाफिक भी, जो भी इस्लाम का दावा करें वो इसी खिताब के तहत आ जाएंगे। कुल इबादिल लज़ीना आमनू, ए नबी कह दीजिए मेरे उन बंदों से जो ईमान लाए हैं, यकीमुस सलाता, वो नमाज कायम रखें, वही युन्फिकू मिम्मा रज़क़नाहुम, और जो कुछ हमने उन्हें दिया है उसमें से खर्च करते रहें, सिर्रम व अलानियतन, खुले भी और छुपे भी, ऐलानिया भी और मख्फी तौर पर भी, मिन कबल अंगयातिया यौमुन, इससे पहले पहले के वो दिन आ जाए, ला बैउन फीहे वला खिलाल, कि जिसमें ना कोई बै होगी, ना कोई लेन देन सौदा खरीदो फरोख्त होगी, और ना कोई दोस्ती काम आएगी। ये आयत बहुत करीब है वो जो आयत सूरह बकरा में आयतुल कुर्सी से पहले है, या अय्युह लज़ीना आमनू अनफिकु मिम्मा रज़क़नाकुम मिन कबल अंगयातिया यौमुन ला बैउन फीहे वला खुल्लतुन वला शफा। वहां तीसरी शय की और कैटेगोरिकल नफी है, वो दिन के जिसमें न कोई बै होगी, न कोई दोस्ती होगी, और न ही कोई शफात होगी। अल्लाहुल्लज़ी खलक़ अस्समावात वल-अर्द व अंज़ला मिनस समाए माअ, अल्लाह ही है वो जिसने के पैदा किया आसमान और जमीन, और उतारा आसमान से पानी, फाखरजा बिही मिनस समरात रिज़्क़न लकुम, और फिर निकाला उसके जरिए से, पानी के जरिए से, मेवों की शक्ल में तुम्हारे लिए रिज़्क़, वसख़्खरा लकुमुल फुल्का लितजरिया फिल बहरि बिअम्रिही, और मुसख़्खर कर दिया तुम्हारे लिए कश्ती को कि वो चले समंदर में, दरिया में उसके हुक्म से, वसख़्खर लकुमुल अनहार, और उसने मुसख़्खर कर दिए तुम्हारे लिए दरिया और नहरें और चश्मे, वसख़्खर लकुमुश शम्स वल क़मर दायबैन, और तुम्हारे लिए मुसख़्खर कर दिए हैं सूरज को भी मुसख़्खर कर दिया, चांद को भी, कि वो एक दस्तूर के मुताबिक बराबर चल रहे हैं, मुसलसल चल रहे हैं, वसख़्खर लकुमुल लैला वन नहार, और मुसख़्खर कर दिया तुम्हारे लिए रात को और दिन को। अब ये तमाम चीज़ें जो हैं इसलिए गिनवाई जा रही हैं कि ये तमाम जो कवाए तबियाँ हैं या अजराम फलकियाँ हैं, इन सब को उस काम में अल्लाह ने लगा रखा है कि जिससे इस दुनिया के अंदर जो हयात है उसके तमाम लवाजिम और उसकी ज़रूरियात पूरे हो रहे हैं, और इस हयात के अंदर चोटी की हयात इंसान की है, तो गोया कि ये सारी बिसात हमने तुम्हारे लिए बिछाई है। जैसे सूरह बकरा के तीसरे रुकू में भी आया था, खलक लकुम माफिल अर्द जमीआ, तुम्हारे लिए बनाया हमने जमीन में जो कुछ भी है, और जमीन की बिसात बिछाने के लिए जाहिर बात है अल्लाह ताला ने इससे पहले जो भी बहुत बड़ा धमाका हुआ था, तो वो उस धमाके के बाद से जो सारी गैलेक्सीज बनी है ये सब आखिरकार इस जमीन की तखलीक, और जमीन में फिर हयात, और हयात की बुलंद तरीन शक्ल हयात इंसानी, तो ये सारी चीजें तुम्हारे लिए मुसक्कर की गई, तुम्हारी जरूरियात की बहम रसानी में लगी हुई है। वह आताकुम मिन कुल मा सअलतुमूह हो, और उसने तुम्हें दी है वो तमाम चीजें जो तुम उससे मांगते हो, मांगते हो या तुमने मांगी है। अब इसमें भी एक है शौरी तौर पर मांगना, मुझे प्यास लगी है मैंने पानी मांगा, लेकिन न मालूम कितनी चीजें हैं कि जिनका हमें शौर भी नहीं है, हमें तो अब पता चलता है इस चीज के अंदर फलां वाइटामिन भी है और ये बहुत जरूरी था हमारे लिए, हमें क्या पता, वो सारी चीजें अल्लाह ने पैदा कर रखी थी और सारी चीजें हमारे काम आ रही थी, अल्लाह ताला ने वो सारा भी जो जरूरियात है हमारी उसको फराहम किया हुआ था। ये तो हम जो है बड़ी अपनी जो तीर मार रहे हैं वो ये है कि हमें हम पर खुलता जा रहा है कि अल्लाह ने हमारी क्या क्या जरूरतें किस किस तौर से पूरी की है, और कितनी लॉन्ग चेन्स हैं, वो कॉज एंड इफेक्ट की कितनी लंबी लंबी चेन्स है कि जिसके जरिए से अल्लाह ताला हमारी ये सारी जरूरियात पूरी कर रहा है जिनका हमें शऊर भी नहीं। तो तुमने चाहे मांगा है शऊरी तौर पर
اور چاہے مانگا ہے اپنے وجود میں، اپنے وجود کی حیثیت سے سائل بن کر تم نے ان چیزوں کا اللہ تعالیٰ سے گویا کہ سوال کیا ہے۔ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اور اگر تم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو گننا چاہو گے تو احسان نہیں کر سکو گے، تمہارے لیے ممکن ہی نہیں ہے کہ تم گن سکو۔ اِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ، یقیناً انسان جو ہے بڑا ہی ظالم، ناانصاف اور بہت ہی ناشکرہ ہے۔ کفار، یہ کفار نہیں ہے، کافر کی جمع نہیں ہے، فعال کے وزن پر کفار، بہت ناشکرہ، مبالغے کا صیغہ۔ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا، یہ سورہ بقرہ کا جو رکوع تھا 15واں، اس سے ملتا جلتا یہ مضمون آ رہا ہے۔ اور یاد کرو جب کہ کہا تھا ابراہیم نے، اے میرے رب اس گھر کو، اس شہر کو، مکے کو، بلدن آمنا، البلد آمنا، اس کو بنا دے امن کی جگہ۔ وجنبنی و بنی یا نعبد الاصنام، اور بچائے رکھ مجھے بھی اور میری اولاد کو بھی کہ ہم بتوں کی پرستش کریں۔ تو دنیا میں سب سے زیادہ جو بھی گمراہی رہی تھی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، پری ابراہامک جتنی تاریخ ہمارے سامنے بیان ہوئی ہے حضرت ابراہیم سے پہلے کی، تو گمراہی ایک ہی تھی اور وہ شرک تھا، بت پرستی تھی۔ قوم نوح کی بھی وہی تھی، قوم ہود کی، قوم صالح کی۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بھی بت پرستی تھی، انہوں نے بتوں کو توڑا ہے، بہت بڑا بت خانہ تھا، پھر وہ ستاروں کو بھی پوچھتے تھے، پھر ان کے ہاں وہ سیاسی شرک بھی تھا کہ نمرود جو ہے وہ دعویٰ کرتا تھا کہ مجھے اختیار مطلق حاصل ہے، جس چیز کو چاہوں میں حکم دوں، جس چیز کو جائز چاہوں کروں اور جس چیز کو چاہوں ممنوع قرار دے دوں۔ تو اس میں فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اے رب ہمارے، اے رب میرے، اس شہر کو تو ایک امن والا گھر، شہر بنا دے۔ وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ، اور میری، مجھے اور میری نسل کو جس کو میں یہاں آباد کر رہا ہوں، اس سے بچائے رکھ کہ ہم بتوں کی پرستش کریں۔ رب اِنَّهُنَّ اَضَلَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ، پروردگار ان بتوں نے پہلے بھی بہت سے لوگوں کو، انسانوں کی عظیم اکثریت کو گمراہ کیا ہے۔ فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي، تو جو کوئی میری پیروی کرے، میں نے شرک سے اجتناب کیا، میں نے تمام ہر نوع کے شرک سے میں نے اپنے آپ کو پاک کر لیا ہے، اب جو لوگ اسی طرح میرے راستے پر چلیں، اسی طرح شرک سے دور رہیں، توحید کے راستے پر گامزن رہیں، تو وہ تو میرے ہیں ہی، مجھ میں سے ہیں، ان کے ساتھ تو تیرا وہ وعدہ جو ہے وہ پورا ہوگا۔ لیکن وَمَن عَصَانِي، جو میری نافرمانی کرے، غلط راستے پر چلے، فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو غفور الرحیم ہے۔ اب یہ بھی سمجھیے کہ اپیل کی شکل میں ہے کہ گناہگاروں کے لیے بھی حضرت ابراہیم اواہ حلیم منیب، یہ الفاظ ہم پڑھ چکے ہیں، بہت ہی یعنی نرم دل، بہت شفیق، بہت رؤوف، اور یہی وہ انداز ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اختیار کیا یا کریں گے وہ قیامت کے دن۔ ان تعذبہم فإنہم عبادک وإن تغفر لہم فإنک علی کل شیء قدیر، اگر تو انہیں عذاب دے تو تیرے بندے ہیں، جس طرح چاہے عذاب دے، تیرا اختیار مطلق ہے، لیکن اگر تو معاف کر دے تو تو بہرحال تیرے اس اختیار کے اوپر بھی کوئی شخص نہیں ہے کہ جو اعتراض کر سکے، تجھے ہر شے کی قدرت اور اختیار حاصل ہے۔ تو یہاں بھی وہی انداز ہے، فَمَن تَبِعَنِي فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَن عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي بِوَادٍ غَيْرِ ذِي زَرْعٍ عِندَ بَيْتِكَ الْمُحَرَّمِ، اے رب ہمارے، میں نے، اب یہاں ربنا آ گیا ہے، اس میں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم کے ساتھ حضرت اسماعیل بھی شامل ہو گئے، ابھی تک اس میں رب چل رہا تھا۔ ربنا انی اسکنت من ذریتی، میں نے اپنی اولاد، اپنی نسل کی ایک شاخ کو، من ذریتی، اپنی نسل کی ایک شاخ کو آباد کر دیا ہے، بے وادن غیر ذی زرع، اس وادی غیر ذی زرع میں جہاں کچھ پیدا نہیں ہوتا، کوئی نباتات نہیں ہے، کوئی درخت نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، بالکل ایک بنجر علاقہ ہے، کوئی پیداوار نہیں۔ ان دا بیت کل محرم، تیرے پاک گھر کے پاس، تیرے محترم گھر کے پاس۔ جیسا کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، بات صحیح یہی معلوم ہوتی ہے کہ یہ حضرت آدم علیہ السلام کا بنایا ہوا گھر ہے، البتہ یہ کہ امتداد زمانہ سے یہ گر چکا تھا اور کچھ سیلاب کی وجہ سے ساری بہہ گئی تھی اس کی دیواریں، صرف یہ کہ کہیں اس کی جو بنیادیں تھیں وہ باقی تھیں، جن کی تعمیر کی ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل نے۔ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، تو تیرے اس محرم اور محترم گھر کے پاس میں نے لا کر اپنی نسل کی ایک شاخ کو آباد کر دیا ہے، بنا لے یقیم الصلاۃ، اس لیے کیا ہے تاکہ یہ نماز قائم کریں۔ فَاجْعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِ، تو اے اللہ اب لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل کر دے، لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا ہو جائے، لوگ آئیں ان کے پاس،
और इनके उनके कोई हदीये पेश करें और उनके ज़रिए से इनको जो है रिस्क का बंदोबस्त पेश हो जाए। फजअल अफ़िदतन मिन अन्नास तहवी इलैहिम, तो तू अब कर दे लोगों के दिलों को कि वो माइल हो जाए उनकी तरफ। वरज़ुक़हुम मिन अस्समरात, और उनको रिस्क बहम पहुँचा मेवों का। लअल्लहुम यशकुरून, ताकि वो शुक्र कर सकें। रब्बना इन्नका तआलमु मा नुफ़ी व मा नुलिन, ए अल्लाह तू खूब जानता है जो कुछ के हम छुपाते हैं और जो कुछ के हम जाहिर करते हैं। वमा यख्फा अलल्लाह मिन शैइन फिल अर्ज़ वला फिस समा, और अल्लाह पर तो कोई शय भी मख्फी नहीं रह सकती, ना आसमान में ना जमीन में। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबर इस्माईल व इसहाक, कुल शुक्र कुल सना उस अल्लाह के लिए है जिसने मुझे अता फरमाए इस बुढ़ापे के अलर रग़म इतनी बड़ी उम्र में, 87 बरस की उम्र में हजरत इस्माईल की विलादत हुई है। अलल किबर इस्माईल, और फिर उनके कई साल के बाद हजरत इसहाक की विलादत हुई। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वहब ली अलल किबर इस्माईल व इसहाक, मुझे इस्माईल और इसहाक जैसे बेटे दिए। इन रब्बी लसमीउद दुआ, यकीनन मेरा परवरदिगार दुआ का सुनने वाला है। रब्बी जअलनी मुकीमस्सलाह, परवरदिगार मुझे भी कायम कर दे नमाज के ऊपर, मुझे बना दे नमाज का कायम करने वाला, यानी मुझे तौफीक दे कि नमाज का पूरी तौर से कायम रखूँ। वह मिन ज़ुर्रियती, और मेरी नस्ल में से भी, मेरी औलाद में से भी जो नमाज के कायम करने वाले हों। रब्बना व तकब्बल दुआ, और ए रब हमारे इस दुआ को शर्फ़ कबूल अता फरमा। रब्बना फिर ली, परवरदिगार बख्श दे मुझे, वले वाले दैया और मेरे वालदैन को, वली मोमिनीना और सब ईमान वालों को, यौम यकूमुल हिसाब, जिस दिन के वह हिसाब कायम हो। वला तहसबन्नल्लाहा गाफिलन अम्मा यामलू ज़ालिमून, और तुम हरगिज ना समझो कि अल्लाह ताला गाफिल है उससे कि जो ये जालिम कर रहे हैं। इन्नमा युअख्खिरुहुम, ये तो अल्लाह ताला मुअख्खर कर रहा है उन्हें, उनकी रस्सी ढीली कर रहा है, रस्सी दराज कर रहा है, मोहलत दे रहा है। इन्नमा युअख्खिरुहुम लियौमिन, उस दिन के लिए, तशख़सु फ़ीहिल अब्सार, जिस दिन के निगाहें पथरा जाएंगी। मुहतईन मुक़नई रुसुहिन, वो दौड़ते हुए होंगे अपने सरों को उठाए हुए ऊपर, मुड़े हुए होंगे उनके सर। ला यर्तद्दु इलैहिम तरफुहुम, उनकी निगाहें उनकी तरफ लौट कर नहीं आएंगी। जैसे नजरें पथरा जाती हैं किसी एक ही जगह पर, खौफ जब कैफियत होती है खौफ की, तो निगाह किसी एक जगह पर जम कर रह जाती है, इससे उधर से उधर नहीं होती। वह अफ़ादतुहुम हवा, और उनके दिल उड़े हुए होंगे। ये मैदान हश्र का नक्शा है। इस मैदान हश्र में जो लोगों का हाल होगा वो ये है, मुहतईन दौड़ते हुए होंगे, मुकनई रूसहिम अपने सर ऊपर को उठाए हुए होंगे, शायद के ऊपर से कोई कड़क हो, कोई और इस तरह की आवाज़ें हो। ला यर्तद्दु इलैहिम तरफुहुम, उनकी निगाहें उनकी तरफ लौट कर नहीं आएंगी। वह अफ़िदतुहुम हवा, और उनके दिल हवा होंगे। वह अंज़िरिन नास, और ए नबी खबरदार कर दीजिए लोगों को, यौम यातीहिम अज़ाब, कि जिस दिन वो अज़ाब आएगा उन पर, फ़यक़ूलुल लज़ीना ज़लमू, तो कहेंगे वो लोग जिन्होंने जुर्म की रविश इख्तियार की थी, रब्बना अख़िरना इला अजलिन करीब, परवरदिगार हमें ज़रा मुअख़्खर कर दे, कुछ थोड़ी सी मोहलत दे दे, इस वक्त को ज़रा टाल दे, इस घड़ी को ज़रा मुअख़्खर कर दे। नुजिब दावता का, हम तेरी दावत को कबूल करेंगे, लब्बैक कहेंगे, हम तेरी दावत को पर लब्बैक कहेंगे, वरना तबे रसुल, और रसूलों की पैरवी करेंगे। अवलम तकूनू अक्सब, तो क्या तुम वही लोग नहीं हो जो कस्में खाया करते थे, मिन कबल, पहले, मा लकुम मिन जवाल, कि तुम्हारे लिए कोई जवाल नहीं है, हमारी हुकूमत हमारी सत्वत हमारी ताकत हमारा दबदबा हमारा ये साजो सामान हमारी ये जायदादें हमारी ये शान शौकत, इसे कहाँ से जवाल आ जाएगा। अवलम तकूनू अक्सम, तुम तो कस्में खाया करते थे, मिन कबल, पहले, मा लकुम मिन जवाल, तुम्हें कभी जवाल आएगा ही नहीं। बस सकन तुम फी मसाकिन लज़ीना ज़लमू, और तुम रहे उन्हीं लोगों की, उन्हीं कौमों के मस्कनों में जिन्होंने जुल्म किया था, अनफुसहुम, अपनी जानों पर जुल्म किया था। आखिर ये जो इलाके थे, इसमें कौम आद आबाद थी, कहीं कौम समूद आबाद थी, कहीं ये कौम मदियन आबाद थी, कहीं ये और जो लोग शहर थे जिनमें कि हजरत लूत को भेजा गया, वगैरह वगैरह, तो तुम रहे उन्हीं बस्तियों में उन लोगों की कि जिन लोगों ने जुल्म किया अपने ऊपर। वह तबैयना लकुम कैफ़ा फ़अलना बिहिम, और तुम्हें अच्छी तरह तुम पर वाज़ेह हो गया था कि हमने उनके साथ क्या किया, क्या सलूक हुआ उनका, उनके साथ हमारा क्या अंजाम हुआ उनका। वह दरबना लकुमुल अम्साल, और हमने तुम्हारे लिए अम्साल भी और मिसालें भी बयान कर दी थी, उनके हालात और वाक़ियात पूरी तरह खोल कर सुना दिए थे। फ़ज़क्किर हुम बेअय्याम अल्लाह, जो अल्फाज आ चुके हैं, अल्लाह के दिनों के हवाले से इनको नसीहत कीजिए। वक़द मकरू मकरहुम, और उन्होंने अपनी सी चालें चली थी, जैसे तुम चालें चल रहे हो ऐ कुरैश, तो उन्होंने भी अपने अपने वक्त में चालें चली।
نوح کے قوم نوح کے سرداروں نے اور قوم عاد کے سرداروں نے اور قوم سمود کے سرداروں نے چالیں چلی تھی، قوم شعیب کے سرداروں نے جو کچھ کہا تھا وہ بھی تمہیں سنا دیا گیا ہے کہ اگر تمہارا خاندان نہ ہوتا تمہارا پشت پناہ تو ہم کبھی کا تمہیں رجم کر چکے ہوتے. یہی بات آج تم نے محمد سے کہی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو کون سی کوئی نئی بات ہے جو تم نے کہی ہے؟ وہ مکرو مکرہم و ان اللہ مکرہم، اور اللہ ہی کے ہاتھ میں قبضہ قدرت میں ان کی کل چال ہے. جو چالیں بھی وہ چلتے ہیں اللہ تو احاطہ کیے ہوئے ہیں، کوئی چال کامیاب نہیں ہو سکتی اس کی مرضی اور اس کے اذن کے بغیر. وہ ان کا نا مکرہم لتزول منہ الجبال، اور واقعتاً یہ کہ ان کا مکر ایسا نہیں ہے کہ اسے پہاڑ ٹل جائیں. اللہ تعالیٰ کی مشیت جو ہے ان کے مکر سے، ان کی چال سے، ان کی سازش سے، ان کی ریشہ دوانیوں سے، اللہ تعالیٰ کی کوئی چال جو ہے، اللہ کی جو مشیت ہے اس میں سر منہ فرق نہیں آ سکتا، پہاڑ نہیں ٹل سکتے. فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ رسولہ، تو ہرگز مت سمجھنا کہ اللہ اپنے اس وعدے کے خلاف کرے گا جو اس نے اپنے رسولوں سے کیا. یہاں دیکھ رہے ہیں کہ رسول کے بجائے رسول جمع کا صیغہ آ رہا ہے سارا، کہ یہی داستان دہرائی گئی ہے ہر مرتبہ، اور رسولوں کے ساتھ اللہ کا یہ مستقل وعدہ رہا ہے کہ بالآخر مدد تمہاری ہوگی. کتب اللہ لاغلبن انا ورسولی، اللہ نے طے کیا ہوا ہے، لکھا ہوا ہے کہ میں اور میرے رسول غالب آ کر رہیں گے. یہ تو اللہ نے طے کیا ہوا. البتہ درمیان میں اونچ نیچ آئے گی، تکلیفیں آئیں گی، آزمائشیں ہوں گی، اور وہ سارے معاملات. ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. اسی طرح کا معاملہ جو ہے، ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، یہ اپنی جگہ ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ کا وعدہ پختہ یہی ہے، بالآخر فتح جو ہے وہ اللہ اپنے رسولوں کو دے گا، کامیاب وہ ہوں گے. ان کی قومیں جنہوں نے ان کو جھٹلایا ان کی نگاہوں کے سامنے ہلاک ہوئیں، اور ان کا انجام جو ہے جو بھی ہوا وہ ہم تمہیں بتا چکے ہیں. ان اللہ عزیز ذو انتقام، یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے، انتقام لینے والا ہے. یوم تبدل الارض غیر الارض، جس دن کے زمین بدل کر دی جائے گی کچھ اور. یہ جو قیامت کے دن جو کچھ ہونا ہے، اس کا میں نے پہلے سے ہلکا اشارہ کیا ہے بعض مواقع پر، زمین یہی ہوگی لیکن اس کو کھینچا جائے گا. دکت الارض دکن دکا، کوٹ کوٹ کر، کوٹ کوٹ کر اور کھینچ کر. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، زمین کو کھینچا جائے گا. یہی زمین جو ہے اس کو کھینچ دیا جائے گا اور اس کو بہت وسیع کر دیا جائے گا، اور پھر اسی کے اندر سے، جہاں تک میں سمجھ پایا ہوں واللہ عالم، جو اس کے اندر لاوا موجود ہے اب بھی موجود ہے، وہی ظاہر ہو جائے گا اور وہ جہنم ہوگی. یہ جو کچھ بھی قصہ زمین ہے، برسر زمین ہوگا، تو کوئی تغیر و تبدل آ جائے گا اس نظام سماوی و ارضی کے اندر. یوم تبدل الارض غیر الارض، جس دن کے ہم بدل دیں گے اس زمین کو اس زمین کے سوا کچھ اور، کچھ اور شکل ہو جائے اس کی. ہوگی زمین وہی لیکن اس کی صورت یہ نہیں ہوگی. بس سماوات، اسی طرح آسمانوں کے نظام کے اندر بھی تغیر و تبدل ہو جائے گا، جیسا کہ ہم نے دیکھا وجمع الشمس والقمر، سورہ قیامہ میں آیا ہے، چاند اور سورج یکجا ہو جائیں گے. تو یہ جو ہمارا سولر سسٹم ہے، ایک کتاب حال ہی میں چند سال ہوئے لکھی ہے ایک صاحب نے جو کہ فزسسٹ ہیں، دی میکینکس آف دی ڈومز ڈے، اس پر میرا پیشنس بھی ہے. تو اس میں بعض چیزیں ایسی آئی ہیں کہ جس سے پہلے جس کی طرف توجہ نہیں ہوئی ہے، لیکن بعض انہوں نے جو باتیں کہی ہیں وہ قابل غور ضرور ہیں، کہ اصل میں اس کائنات کے اندر کسی گیلیکسی کی یا کسی ایک حصے کی موت واقع ہو جاتی ہے، پھر کسی اور حصے کے اندر اس کی زندگی کا ظہور ہو جاتا ہے. تو یہ جو قیامت ہماری اس دنیا کی آنی ہے، تو اس کو اس سے نہ سمجھا جائے کہ کل کائنات ختم ہو جائے گی اس دن، نہیں. اس ہمارے حصے کے اندر جو بھی ہمارا ہے، سولر سسٹم ہے جس کا کہ ایک فرد جو ہے زمین بھی ہے، اس کا نظام بدل جائے گا، تلپٹ ہو جائے گا، اس کا نظام تبدیل ہو کر زمین کی شکل بھی کچھ اور ہو جائے گی، اور اس کا جو یہاں کا نظام ہے فلکی، اس کے اندر بھی تبدیلی ہو جائے گی. یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا للہ الواحد القہار، اور پھر یہ ظاہر ہو جائیں گے، سامنے کھڑے ہو جائیں گے اللہ تعالیٰ کے سامنے جو الواحد ہے، القہار ہے. اور یہ قرآن مجید میں بھی ہے، وجاء ربک والملک صفا صفا، دکت الارض دکن دکا وجاء ربک والملک صفا صفا. اللہ تعالیٰ بھی آئے گا، نزول اجلال فرمائے گا. کیسے فرمائے گا ہم نہیں جانتے، کیا اس کی شکل ہوگی یہ ہم نہیں جانتے. اللہ کے ہاتھ ہے کیسا ہے ہم نہیں جانتے، اللہ کا چہرہ ہے کیسا ہے ہم نہیں جانتے، اللہ کی کرسی ہے اس کی کیا حقیقت ہے ہم نہیں جانتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں. آسمان سے دنیا تک نزول ہر شب کو ہوتا ہے اللہ کا، ہمارا ایمان ہے اس پر.
लेकिन कैसे होता है ये हम नहीं जानते। इसी तरह अल्लाह जमीन पर आएगा, नुज़ूल फरमाएगा, और उस वक्त कैसे आएगा हम नहीं जानते। उस वक्त अलबत्ता शायद हकीकत हम पर मुनकशिफ हो जाएगी। तो अल्लाह आएगा, वजा रब्बुका वल मलकु सफ्फन सफ्फा वजी यौमइज़िन बिजहन्नम, और जहन्नम भी निकाल कर बाहर खड़ी कर दी जाएगी। यौम तुबद्दलुल अर्दु ग़ैरल अर्दि वस्समावातु वबरज़ुलिल्लाहिल वाहिदिल क़हार वतरल मुजरिमीना यौमइज़िन मुक़र्ररीन फिल अस्फ़ाद, और तुम देखोगे मुजरिमों को उस रोज कि वो जकड़े हुए होंगे बाहम जंजीरों के अंदर। सराबीलुहुम मिन क़तिरानिन, उनके कुर्ते होंगे गंधक के जो उनको खा रही होगी उनके जिस्मों को। वतख्शा वुजूहुहुमुन नार, और ढांके ले रही होगी उनके चेहरों को आग। लियज्जी अल्लाहु कुल्ल नफ्सिन मा कसबत, ताकि अल्लाह ताला बदला दे दे हर जी नफ्स को, हर जान को, जो भी कुछ उसने कमाया। इन अल्लाह सरीउल हिसाब, यकीनन अल्लाह ताला, अल्लाह को हिसाब देने में देर नहीं लगेगी। हाजा बलागुन लिन्नास वलयुनज़रू बिही, ये है लोगों के लिए पहुंचा देना। इबलाग, बलाग, तबलीग, ये लोगों तक पहुंचाने के लिए है। पहुंचाने की जिम्मेदारी मोहम्मद पर है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मोहम्मद के बाद मोहम्मद की उम्मत पर है अला साहिब सलातु वस्सलाम, कि अल्लाह के रसूल ने पहुंचा दिया उन्हें, अब उनके जिम्मे है तमाम इंसानों को पहुंचाना। हाजा बलागुन लिन्नास वलयुनज़रू बिही, यह है पहुंचा देना लोगों को, और यह कि उसके जरिए से खबरदार कर दिए जाए इस कुरान के जरिए से, बेही इसके जरिए से। यह सूरह अनाम की आयत भी याद कर लीजिए, ये ऊहिया इलैया हाज़ल कुरान लिउन्ज़िरकुम बिही वमन बलग, ये कुरान मेरी जानिब वही किया गया है ताकि मैं खबरदार कर दूं तुम्हें भी इसके जरिए से और जिस तक भी ये पहुंच जाए। युन्ज़रू बिही वलयालमू अन्नमा हुवा इलाहु वाहिद, और ताकि वो ये जान ले कि वो तो अल्लाह एक ही इलाह है, वाहिद अकेला। वलयज़्ज़क्कर उलुल अलबाब, और ताकि जो होशमंद और अक्ल वाले लोग हैं वो उससे नसीहत अख़्ज़ करें। सदक अल्लाहुल अज़ीम, यहाँ ये सूरह इब्राहिम भी ख़त्म हुई, तो ज़रा नोट कर लीजिए थोड़ा सा वक्त जो हमारे पास बाकी है। ये जो अब तीसरी सूरत आ रही है इस छोटे ग्रुप की, सब ग्रुप की, सूरत उल हिज्र, इसका स्टाइल बिल्कुल मुख्तलिफ, मिजाज मुनफरिद, लेकिन इस मजमू के अंदर जो है अपने उसलूब के एतबार से ये बिल्कुल मुनफरिद है, जैसे सूरह यूनुस सूरह हूद जोड़े की शक्ल में, सूरह यूसुफ मुनफरिद, अगरचे उसका एक जोड़ा है और वो है दूसरी जगह पर सूरह ताहा, वो अब जब पढ़ेंगे तो वहां और बात वाज़ेह हो जाएगी। दूसरा सब ग्रुप, उसमें ये दो सूरतें तकरीबन एक मिजाज की, एक उनके दरमियान जो है नस्बत ज़ौजियत, सूरह राद और सूरह इब्राहिम में। तीसरी सूरत सूरह हिज्र है। अब इसमें जो फर्क है नोट कीजिए, सूरह राद के 6 रुकू हैं और 43 आयात हैं, गोया के 7 आयात फी रुकू का हिसाब बनता है। सूरह इब्राहिम के 7 रुकू हैं, 52 आयात हैं, 7.5 आयत फिर रुकू। सूरह हिज्र के 6 रुकू हैं, 99 आयात हैं, 16.5 आयात फी रुकू आपको मिलेंगी। ये असल में कुरान मजीद में मक्की सूरतों में आपको उसलूब का ये फ़र्क नोट कर लेना चाहिए कि जो इब्तदाई सूरतें नाजिल हुई उसमें आयतें छोटी छोटी, रिदम बहुत तेज, जैसे कि पहाड़ी नाले होते हैं, दरिया होते हैं, तो उनका पाठ बहुत कम होता है लेकिन बहाव बहुत तेज होता है। दरिया कुल्हार जिसने भी देखा है, दरिया सवार देखा है कालाम में या कहीं और, तो उनकी चौड़ाई तो कुछ भी नहीं होती, बल्कि दरियाए सिंध ये पूरा जो है, ये शाहराए रेशम जो है उसके साथ देखिए तो नीचे मालूम होता है छोटी सी कोई लकीर पानी की है, इसके सिवा कुछ भी नहीं। लेकिन जब वही दरिया आते हैं मैदानों में तो अब आपको मालूम है दरिया सिंध जब दरिया खां के पास से गुजरता है तो वो 14-14 मील चौड़ा भी हुआ करता था, बारिशों के ज़माने में 14-14 मील चौड़ाई, इसी तरीके से नीचे बावलपुर के एरिया में। तो ये फ़र्क है इन आयात का, जो इब्तदाई मक्की सूरतें हैं आयतें छोटी छोटी, उनमें सौती आहंग बहुत नुमाया, उसमें एक मौसीकी और ग़िना का पहलू बहुत ही वाज़े, और उसमें जो है मज़ामीन फैल कर आते हैं, खुल खुल कर आते हैं, बड़ी जो मज़ामीन बहुत गहरे होते हैं और बहुत पुख्ता होते हैं, ओहकमत आयात हो। बाद में जो सूरतें आई हैं मक्की दौर में ही उन मिजाज बदलना शुरू हुआ, दरमियानी दौर में कुछ और आखिरी में आकर अब आयतें बड़ी बड़ी हैं, लंबी लंबी हैं, और ये चीज़ जाकर फिर मदनी दौर में फिर इंतहा को पहुंच जाती है। एक एक आयत, आयतुल कुर्सी, आयतुल बिर वो हम पढ़ चुके, आयतुल दैन एक आयत कितनी बड़ी। फिर वहाँ जाहिर बात है कि वो रिदम भी उतना नुमाया नहीं रहता जितना कि आप सूरह काफ में देखते हैं, सूरतुल नजम में देखते हैं, सूरह रहमान में देखते हैं, सूरह वाकया में देखते हैं, सूरह मुल्क में देखते हैं, ये जो सूरतें हैं आखिरी जो दो ग्रुप्स की हैं।
انہی کی طرح کی ایک سورت یہ سورہ ہجر ہے۔ اصل میں زمانہ نزول کے اعتبار سے یہ ابتدائی 4 سالوں کی سورت ہے۔ اب یہ کہ مصحف میں یہاں کیوں رکھی گئی ہے، اب میں بہت جرت کر کے ایک بات کہہ رہا ہوں، اللہ عالم، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو کہ ان سورتوں کا یہ سلسلہ بہت طویل ہو گیا اور اس میں ایک طرح کی مونوٹنی سی پیدا ہو رہی ہے، مضامین جو ہیں تقریباً ایک ہی طرح کے دوہرا دوہرا کر آ رہے ہیں، وہی ایک ان کا مطالبہ، معجزہ دکھاؤ، حصے کو نشانی دکھاؤ، اس کا جواب۔ تو رد و قضا جو ہے یہ تمام سورتیں جو ہم نے پڑھ لی ہیں، 5 سورتیں، ان کے اندر مزاج ایک ہی ہے۔ تو گویا کہ اس مونوٹنی کو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ختم کر کے اور ابتدائی دور کی ایک سورت جس کا مزاج مختلف ہے ان سورتوں سے، اس کو یہاں شامل کر دیا گیا۔ البتہ یہ ہے کہ سورہ شعراء جو ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 227 آیتیں ہیں اس کی، کل 14 رکوع ہیں، تقریباً یہی اوسط بنے گا اس کا، 16-17 آیتیں ہر رکوع کے اندر سورہ شعراء، اس سے بہت مشابہ ہے اس سورہ ہجر کا مضمون۔ دوسری بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہاں پر خاص طور پر وہ جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ جو پاروں کی تقسیم ہوئی ہے، اس میں کوئی حکمت پیش نظر نہیں رکھی گئی، اور یہ دور صحابہ میں تھا بھی نہیں۔ اب دیکھیے کہ سورہ ہجر کی صرف ایک آیت ہے کہ جو 13ویں پارے میں شامل ہے، اور اس کے بعد پوری سورت جو ہے ربما یود الذین کفروا، یہ پوری جو ہے دوسرے پارے 14ویں پارے کے اندر ہے۔ یہی سورت ہم دیکھ آئے ہیں سورہ ہود کے اندر، سورہ ہود کی صرف چند آیتیں ہیں کہ جو 11ویں پارے میں تھیں، اس کی 5 آیتیں جو ہیں یہ 11ویں پارے میں اور باقی پوری سورت 12ویں پارے میں۔ تو پاروں کی تقسیم جو ہے یہ اصل میں وہ بعد کے زمانے میں کی گئی ہے، اور اس میں ان چیزوں کو مد نظر نہیں رکھا گیا، جبکہ منزلیں پوری پوری صورتیں، 3 صورتیں، 5 صورتیں، 7 صورتیں، جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، مکی اور مدنی صورتوں کے گروپ ہیں، پوری پوری صورتیں، یہ گروپ جو ہیں ان کے اندر بھی اور منزلوں کے اندر بھی۔ منزلوں کا تذکرہ چونکہ دور صحابہ میں بھی پایا جاتا ہے، لیکن یہ کہ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پاروں کے معاملے میں یہ چیز موجود نہیں ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، یہ اس سلسلے کی آخری آیت سورت ہے۔ اب الف لام را، 5 سورتیں الف لام را سے اور 1 سورت الف لام میم را۔ تلک آیات الکتاب و قرآن مبین، یہ اللہ کی آیات، اللہ کی کتاب کی آیات ہیں اور قرآن مبین کی آیات ہیں۔